أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي على بحوله ودنا بطوله مانح كل غنيمة وفاضل وكاشف كل عظيمة وآزل أحمده على عواطف كرمه وسوابغ نعم نعمه واؤمن به اولا باديا واستهديه قريبا هاديا واستعينه قاهرا قادرا واتوكل عليه كافيا ناصرا ثم شرائف صلواته ونوامي بركاته على عبده ورسوله الخاتم لما سبق الفاتح لمن غلق والمعلن الحق بالحق الدافع جيشات الأباطيل والدامغ صولات الأضاليل العبد المؤيد والمنصور المسدد المصطفى الأمجد المحمود الأحمد سيدنا ونبينا أبي القاسم المصطفى محمد. الذي بلغ الرسالة صادعا بها وحمل على المحجة دالا عليها وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين <applause> الذين أذهب الله الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا ولا سيما بقية الله في الأرض وحجته في العالمين روحي وارواح العالمين لتراب مقدمه فداء واللعن الدائم على اعدائهم وغاصبي حقوقهم وجاحدي مناقبهم ومنكري فضائلهم من الآن إلى أبد الآبدين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل. فنجعل لعنة الله على الكاذبين. صدق الله العلي العظيم، اللهم صل على محمد وال محمد. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن. صلواتك عليه وعلى آبائه. في هذه الساعه وفي كل ساعه وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه ارضك طوعا وتمتعه فيها طويلا اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجهم الشريف ناظرین محترم السلام عليكم ان شاء الله الله تعالى ہماری گناہوں مغفرة مغفرت فرمائے اور ہمارے اموات کی گناہوں کی بہت مغفرت فرمائے اولاد کی گناہوں کی مغفرت الصلاة والسلام الخصوص أمير المؤمنين عليه السلام الصديقة الطاهرة سلام الله عليه عليها كي شفاعة ماري نسيب أو هماري أولاد كنسيب أو هماري أموات كي بارها فرماي عالم ماري أولاد کو تاروز قيامة سرات حق أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام كي قدم ركه عالم هم عمل صالح كي توفيق فرمائه فرماي فرمديان عالم هماري كناهون كي مخبرت پروردگار عالم ہمیں توبہ کرنے کی توفیق نایت فرمائے اور عالم هم اپنے عقائد اور اپنے آل محمد عليه السلام كفرمايشات فرمائشات اور ان کے فرمودات اور ان کے علیمات کے مطابق کرنے کی توفیق اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجهم الشريف يا الله يا الله يا الله يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والأرضين بحق فاطمة الزهراء ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الإحسان بحق الحسين نسألك ونقسمك صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف میرے محترم ناظرین آج کے اس پروگرام میں ہم کچھ روایات حدیث اہل بیت الصلاة والسلام کے لسان اقدس أب آپ خدمت میں پیش کریں گے جن اور جو مظالم ہوئے ہیں اور ان پہ حملہ ہوا ہے اور ان کی شہادت واقع ہوئی ہے ان کی طرف یا اشارہ ہے یا تصریح ہے اور یہ روایات شیعہ مصادر میں سے ہیں اور ان روایات کی تعداد بہت زیادہ ہے ایک پروگرام میں اس کو پیش نہیں کر سکوں گا اور ان کو پیش کرنا بھی بہت مشکل ہوتا ہے کیونکہ وہ بہت دل خراش ہوتے ہیں اور یہ ایک آن لائن پروگرام ہے اگر یہ کسی کوئی ایسا پروگرام ہوتا جو آپس میں بیٹھ کر ہوتا تو وہاں پہ یہ زیادہ مناسب ہوتا کیونکہ وہاں پہ انسان کا جب کلیجہ پٹ جاتا ہے انسان کے دل کے جب ٹکڑے ہو وہ جاتے ہیں انسان کی جگر کو جب آگ لگ جاتا ہے تو انسان وہاں پہ اگر چیخ ہے اگر پکار ہے اور اگر زار و قطار روئے تو اس میں

في كتاب شبيها ايران ما يهابر الطرفه التاسعه في تسليم النبي صلى الله عليه واله وسلم ان فاطمه الى علي عليه السلام عند وفاته يئس ما ان هناك حديث نقل كيها جسكو اللاما رحمه الله عليهن بحار الانوار من لا يهب الفاظ هيك اور میں آپ کو اس کتاب کتاب بحار الانوار سے یہ روایت آپ کے خدمت میں پیش کروں گا اور دکھاؤں گا اچھا کتاب یہ ہے میرے محترم ناظرین روایت ہے حضرت امام کاظم علیہ السلاۃ والسلام سے حضرت امام باب الحوائج علیہ السلام سے ملاحظہ فرمائی بحار الانوار ہے اور یہاں پر آپ کو یہ جلد نمبر بائیس ہے یہاں پر تاریخ و نبیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بہار کے کئی مجلدات سیرے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشتمل ہے اور اس کے مجلدات کا جو سیرے کے متعلق ہے آخری مجلد نمبر پائیس اس میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے ایام اور ان کے وصیت کے احوال وہاں پہ ذکر کیے گئے ہیں تو یہ اس سلسلے میں ہے یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے حدیث نمبر اکتیس صفحہ نمبر چار سو چوراسی یہاں پر آه. عن اي سب الضرير سر رواية نقل کرتے ہیں اور موجودة اس کا موجود كتاب بن تاووس میں قلت قلت لأبي حضرت امام باب الحوائج موسى بن جعفر عليه الصلاة والسلام فرماتے ہیں کہ میں نے اپنے والد گرامی حضرت قرآن ناطق بحر حقائق امام مغارب ومشارق جعفر بن محمد الصادق سلام الله عليه کے بارگاہ اقدس میں عرض کیا ما كان بعد خروج الملائكه عن رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان کے وفات کے وقت رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے وفات کے وقت ملائکائے جبرائیل میکائیل بہت سارے ملائکائے تھے انہوں نے بہت سارے باتیں کی ہیں رسول الله صلى الله عليه واله وسلم نے وصیت کیا وہ اسی حدیث میں موجود ہے اس پچھلے والی حدیث میں یہ سب کتاب تورات میں بھی موجود ہے اور کتاب بحار میں بھی موجود ہے رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے أمير المؤمنين عليه علیہ السلام کو وسیعت کی پھر ملائکہ وہاں سے چلے گئے جب ملائکہ چلے گئے تو میں نے اپنے والد سے گرامی حضرت امام صادق عليه السلام والسلام پوچھا کہ ملائکہ کے جانے کے بعد وہاں پہ کیا ہوا تو میرے والد گرامی حضرت امام جعفر صادق عليه السلام نے فرمایا ثم دعا فعليا وفاطمة والحسن والحسين عليه السلام وقال لمن في بيته اخرج عني وقال لام سلمه رضي الله عنها كوني على الباب فلا يقربه احد ففعلت. والنبي الكريم صلى الله عليه واله وسلم نسب كرسن أو امير المؤمنين عليه السلام فاطمي الزهراء سلام الله عليها امام حسن المجتبى عليه السلام اور امام حسين عليه السلام كبلايا

فرمایا أبن باي سيد المسلمين يعصوب الدين أمير المؤمنين عليه السلام کہ بھائی جان أهجعي مر فدنا فَدَنَّا منه أمير المؤمنين عليه السلام قريبا فأخذ بيد فاطمة رسول الله صلى الله عليه وسلم نے ابن خاتم مبارك هزت صدیق سلام الله عليها قدست مبارك ابن حاتم الأولياء فوضعه على صدره طويلا پھر بهود کو بہت عرصے تک بہت دیر تک وأخذ بيد علي عليه السلام <applause> <applause> واخذ بيد بي علي عليه السلام بيده الاخرى دوسر حاتبه به انہوں امير المؤمنين عليه السلام کا ہاتھ لیا ایک ہاتھ میں عليه السلام کا ہاتھ ایک بيبي بي سلام الله عليها کا مبارك مبارک اپنے سینے پر رکھا بہت عرصے فلما اراد رسول الله صلى الله عليه واله وسلم الكلام غلبته ابرته رسول باك صلى الله عليه وسلم ليك بفتقو كرني لكن لكن أقولكم بحوت قريا يا قريا يا بيغمر صلى الله عليه وآله وسلم كم آنسو آنسو بهدي لگه بات نا سك فلم يقدر على الكلام قفتقو نا کر سك سك فبكت فاطمته سلام الله عليها بكاء شديدا وعلي والحسن والحسين عليه عليهم السلام لبكاء رسول الله صلى الله عليه وسلم فراق بابا کو اس حالت حلت من بی بيبي سلام الله عليها سيدة الرسائل العالمين شديد شديد هونغريا فرما. Or امير المؤمنين عليه السلام. أمام حسن المجتمع <تصحة> عليه السلام اور امام حسین علیہ السلام بھی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے گریے کو دیکھ کر لگے. فقالت فاطمة عليه السلام يا رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قد قطعت قلبي رسول بي بي سلام الله عليه وآله أرز يا رسول الله ميرا دل كي تكري تكري هو دل میرا دل میرا سینہ ٹکڑا ٹکڑا ہو گیا اس غم سے کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کو بتایا تھا اہل بیت علیہ السلام کو وصیت سے پہلے بتایا تھا کہ میرے جانے کے بعد تمہاری یتیمی کے ایام ہے تمہارے سیات دن ہے امت مجتمع ہو جائے گی پوری امت آپ کی دشمنی پر آپ کے حق کو غصب کرنے پر اور آپ سے بد نہ صرف بدتمیزی کرنے کو نہ صرف حد کے حرمت کرنے کو آپ پہ حملے ہوں گے آپ ابیر المنین علی صاحب کا حق جینا جائے گا بی سلام الله علیہ کے گھر پہ حملہ ہوا سب یہ باتیں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے اہل خانہ کو بارہا بتایا تھا تو اب جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے كا کا وقت آیا اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی گریہ کر رہے ہیں تو بی بی سلام الله علیہ نے جملے کا آغاز اس طرح فرمایا قد قطعت قلبی میرے دل میرا دل ٹوٹ گیا ہے میرا دل نہ صرف ٹوٹ گیا ٹکڑے ٹکڑے ہو گئے میرے دل کے وَأَحْرَقَتْ كَبَدِي وأحرقت كبدي اور جو ہے میرا جگر, میرے جگر کو آگ لگی ہے يا سيد النبي لبكائك يا سيد النبي من الأولين والآخرين آپ کی گریا کو دیکھ کر میرے جگر کو آگ لگی ہے يا سيد النبي من الأولين والآخرين تمام انبیاء کے سالار انبیاء اولین اور انبیاء آخرین سب کے سالار سب کے سردار ويا أمين ربه ورسوله ويا أمين ربه ورسوله وحيا حبيبه ونبيه صلى الله عليه وآله وسلم يا الله كي يا الله كي وحيك أمين يا رسول الله يا حبيب الله يا نبي الله من لولدك بعدك من لولدك بعدك آپ کے بچوں کا کون ہوگا دیکھ دیکھنے والا ان کو پروٹیکٹ کرنے والا آپ کے اہل بیت کا سہارا کون ہوگا آپ کے بعد ولذل ينزل بي بعدك من بعد ب... ب... ينزل بي بعدك اور میں او تنہائی و خاری اور وہ بے حرمتی جو نازل ہونے والی ہے آپ کے بعد ومن لعلی أخيك وناصر الدين آپ کے بعد علی علیہ السلام کا کون یاور ہوگا کون آس ناصر ہوگا وہ جو ہمیشہ آپ کے دین کا ناصر رہا ہے آپ کے دین کا ناصر رہا آپ کے, کے بعد وصف وس ون کا کون حامي ناظر ہوگا من لوحي الله وابره أبقي کے بعد قران کا کیا ہوگا وحی کا کیا ہوگا شریعت کا کیا ہوگا کی ہو؟ کی ہو؟ ثم اك واكبت على وجهي فقبلته صلى الله عليه وسلم بي بي سلام الله عليها یہ جملہ گریہ کیا اور انہوں نے اپنے اپنے آپ کو اپنے والد گرامی کے سینے مبارک پر اپنے چہرے مبارک والد گرامی کے سینے پر رکھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ و سلم کو گلے لگایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیماری کے حالت میں آخری ایام نہ بلکہ آخری لمحات رسول اور رسول اللہ بی بی سلام اللہ علیہ نے بابا کو گلے لگایا اور بابا کو بوسہ دیا واكب عليه علي والحسن والحسين صلوات الله عليهم امام جعفر الصادق عليه السلام فرمات امام امير المؤمنين عليه السلام امام حسن عليه السلام امام حسين صلوات الله عليهم اجمعين سب ده رسول باك صلى الله عليه واله وسلم کو گلے لگایا سب نے ان پہ جھک گئے سب ان کے بستر پر ان نبی کریم صلى الله عليه واله وسلم کو آغوش لگایا فرفع رأسه صلى الله عليه وآله وسلم إليه ويدها في يده فوضعها في يد علي عليه السلام وقال له رسول پاک صلى الله عليه وآله وسلم نے سر اٹھایا ابھی تک بی بی زہرا سلام الله علیها کا دست مبارک ان کا ہاتھ مبارک رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ہاتھ میں ان کے سینے پر ہاتھ اوپر کیا پہلا صلی اللہ علیہ وسلم أمير البویہ صاحب کا ہاتھ دوسرے ہاتھ میں تھاما بی بی سلام الله علیها کا ہاتھ امير المؤمنين عليه السلام كي حاط ركاي صلى الله عليه وآله وسلم <تصفح> وقال له ورفر يا ابا الحسن هذه وديعه الله ووديعه رسوله محمد صلى الله عليه واله وسلم عندك امر ما يعني يا الله كي امانت بيتر سبورت كر يا الله كي نبي كي امانت سبورت كر فاحفظ الله واحفظني فاحفظ الله واحفظني فيها میرے از امانتك الله اللہ کے اس امانت کا خیال رکھنا میرے بھائی وانك لفاعله يا علي اور مجھے بخوبی پتہ ہے کہ اپ ان کا اچھی طرح سے خیال رکھیں هذه والله سيدة نساء اهل الجنه من الاولين والاخرين الله کی قسم يا سيدي نساء اهل جنت دنیا جتنی خلق دنياك اولین خلقها اولين واخرين کا سیدہ نساء جنت مكونها بيبي سلام الله عليها. وهذه وهذه والله مريم الكبرى يا مريم الكبرى عیسیٰ عليه السلام مریم والده مريم بی بيبي سلام الله عليها الله يقسم مريم الكبرى اما والله ما بلغت نفسي هذا الموضع حتى سالت الله لها ولكم فعت مَا سَأَلْتُهُ يَا یا علی اللہ کی قسم ابھی جب میری نفس یہاں پہنچی ہے مرنے کا وقت ہے فراق کا وقت ہے تو میں نے اللہ سے آپ کے متعلق بہت سفارش کی ہے میں نے اللہ کے بارگاہ میں آپ کے لیے بہت دعا کی ہے اور اللہ نے میں نے جو بھی میں نے دعا کی آپ کے لیے یا علی سلام اللہ علیہ اپنی بیٹی کے لئے اللہ نے مجھے عطا فرمایا ہے یا علی انفذ لما امرتك به فاطمه فقد امرتها باشياء امر بها امر بها جبرائيل عليه السلام يا محير نقول جمله سيد المسلمين يعصوب الدين امير المؤمنين عليه السلام کا. يا علي جبرائيل الله کی جانب سے میرے پاس ایسے اوامر لے کے ائے ہیں جن کو جبرائيل نے مجھے بتایا ہے کہ اللہ نے بتایا کہ ان فاطمه الزهراء سلام الله عليها کو دیا جائے ان, ان فرامينك. اور اللہ نے فرمایا ہے کہ جبرائیل مجھے مجھ سے کہہ دے اور آپ سے کہتا ہوں کہ بی بی سلام اللہ علیہ جب یہ فرامین آپ کو سنائے اور جو آپ کو حکم دیں آپ اس پہ عمل کریں پورے امت کو ہمیشہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ میرے بات کس کی تعات کرو امیر المؤمنین علیہ السلام کی طعات کرو اور یہاں پر اس حدیث میں اللہ کے حکم سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں اپنے بھائی امیر المولین علیہ السلام سے اطاعت جو جو بھی بی بی سلام الله عليه اپ کو حکم دے یہی الفاظ ہیں جو حکم ده اپ اس کی اطاعت کریں اپ اس کا انفاز کریں ان کے احکام کا اللہ فرمایا یا علی انفذ ما امرت انفذ لما امرتك به فاطمه سلام الله علیها نافذ کرو یا علی بجالاؤ یا علی وہ جو چیزیں جو فاطمہ زہرا سلام الله علیها اپ کو اس کا حکم دے. فقد امرت فقد امرتها باشياء امر بها امر بها جبرائيل عليه السلام مين بي, بي سلام الله عليها و ان चीजों का الله کی جانب سے جبرائيل لے وعلم يا علي وما يا وعلم يا علي سلام الله عليه اني راض اني راض اني راض عمن ان رضيت عنهم ابنتي فاطمه سلام الله یا علی جان لو کہ میں اس شخص سے راضی ہوں جن سے میری بیٹی فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ راضی ہوں ودا علقہ ربی و ملاقہ اور اسی طرح میرا اللہ اور میرے اللہ کے ملائکہ یہ کن سے راضی ہیں اس شخص سے راضی ہیں جس سے بی بی سلام اللہ علیہ راضی ہوں یا علی ویلن یا علی جہنم کی آگ ہے جہنم میں ایک بہت ہی شدید وادی ہے جس کی عذاب دوسری وادیوں سے زیادہ ہے اس وادی کا نام ہے ویل

جو ان کی حد کے حرمت کریں گے جو ان کی بہترامی اور گستاخی کریں گے ومن احرق بابها اور جہنم کی آگ ہے میرے بات میرے بھائی علی علیہ السلام میرے بات یہ امت آئیں گے آپ کے گھر کو آگ لگائیں گے آپ کے دروازے پہ آگ لگائیں گے یہاں پہ لکڑ لائیں گے شولے لائیں گے یہاں پہ آگ لگائیں گے تو آتش جہنم ہے ان لوگوں کے لیے جو میرے بعد اس تیرے دروازے پہ آگ آگ لگائیں گے وَوَيْلُ وَلم آدا خَلِيلَهَا اور جہنم کی آگ ہے اس شخص کے لیے جو میں بی بی سلام اللہ علیہ کے ازیت کے ساتھ میری ازیت کریں گے کہ میں اپنی بیٹی کا خلیل ہوں وَوَيْلُ شاخ کہا وَبَارَزَهَا اور جہنم کی آگ ہے ان لوگوں کے لیے جو ان کی مخالفت کرے شاخ مخالفت کرے اور ان کی مخالفوں کی ان کی مخالفوں کی تائید کرے ان کی مخالفوں کے گروہ ہمیں شامل ہو جائیں وہ بارہ اور ان کے مقابلے کے لیے میدان میں آ جائیں بی بی سلام اللہ علیہ کے مقابلے اور مخالفت اور دشمنی میں میدان میں آ جانے کو کیا کہتے ہیں بار ذہیبار مارزہ اللہ میں اِنّی منہ بری اے اللہ میں ان سے بیزار ہوں وہ ہم منی برا اور اے اللہ وہ مجھ سے بیزار ہوں میرے صحابی نہیں ہیں میرے امت نہیں ہے میں ان کا دشمن ہوں وہ میرے دشمن ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امام جعفر صادق علیہ وسلم فرماتے ہیں پھر پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ایک کر کے نام لے لیا ان لوگوں کا جو ان کے بعد بی بی سلام اللہ علیہ پہ ظلم کریں گے ان کے دروازے کو آگ لگائیں گے بی بی سلام اللہ علیہ وسلم کے گھر پہ حملے کے لیے لشکر لے کے آئیں گے ایک ایک کا نام پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا وظم فَاتِمَةَ عليها السلام إليه وعليا والحسن والحسين عليهما السلام والرسول پاک صلى الله عليه وسلم سب کو آغوش من لے لیا. سب کو أغوش من ليلى أغوش من ليلى أمير المؤمنين عليه السلام كو صديقي طاہرہ الله عليها کو إمام حسن عليه السلام كو إمام حسين عليه السلام کو, کو. کو اپنے أغوش مبارك من ليلى وفرماي اللهم إني لهم ولمن شايعهم سلم اے ما میں ان لوگوں کے ساتھ جو میرے ان کے ساتھ یا اے میرے رب میں ان چار حضرات کو جنہوں نے جن کو میں نے اپنے آگوش میں لیا ہے اور جو ان کا ساتھ دیں جو ان کا جو ان کی نصرت کریں میں ان کے ان کے ساتھ ہوں میں ان کا نبی ہوں وہ میرے امتی ہیں میں ان کے ساتھ ہوں وہ میرے یار ہیں وہ میرے دوست ہیں وہ میرے ناصر ہیں میں ان کا ناصر ہوں سلم کا یہی مطلب ہوتا ہے ٹھیک ہے نا سلم یعنی میں ان کے ساتھ ہوں میں ان سے راضی ہوں میں ان سے محبت کرتا ہوں ان سے ان چار حضرات کو جن کو میں نے اپنے آغوش میں لیا ہے اور جو ان کی مشاعت کرے جو ان کی نصرت کرے جو ان کی تائید کرے وہ زائم ان بے یا رب گواہ رہنا کہ میں گارنٹی دیتا ہوں میں اس بات کا زعامت اپنے ہاتھ میں لوں گا میں اس بات کا زعیم ہوں میں اس بات کا گارنٹی دیتا ہوں میں اس بات کی ضمانت کرتا ہوں کہ میں ان کو خود جنت میں داخل کروں گا جو

یا ظلم کریں پھنجتن پاک کا او تقدم ہم یا ان تک پھنجتن پاک سے آگے بڑھے اپنے آپ کو زیادہ عالم سمجھے زیادہ دانشور سمجھے زیادہ متقی سمجھے اپنے آپ کو خلیفہ بنائے ان کے ان کے بجائے او تھا عق یا ان کو چھوڑ دے اہل بیت علیہ و کو ان کے حزب کو ان کی پارٹی کو ان کی نصرت کو ان کے انصار کو چھوڑ دے او وہ یا وہ ان کی شیعوں سے دور ہو جائے

بی, بی رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وآلہ وسلم نے اپنی بیٹی سے فرمایا کہ اے میرے بیٹی اے فاطمۃ زہرہ سلام اللہ علیہ وآلہ. میں اللہ کا قسم لیتا ہوں میں اللہ کا قسم کہتا ہوں کہ میں کبھی راضی نہیں ہوں گا کسی سے جب تک کہ تو اس سے راضی نہ ہوں بی, بی جب تک کہ آپ اس سے راضی نہ ہوں گے میں اس شخص سے راضی نہیں ہوں گا ثم لا لا ثم لا تین مرتبہ رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تکرار فرمایا اچھا اس کے بعد حضرت امام قاظم علیہ السلام اپنے والد گرامی گرام امام جعفر صادق علیہ السلام سے نماز کے متعلق سوال کرتے ہیں کہ نماز جو کہتے ہیں ابوبکر نے پڑھائی ہے اس کی کیا داستان ہے وہ اس حدیث میں ہے اچھا وہ ابھی اس کیونکہ ہمارا موضوع ہے شہادت بی بی سلام اللّہ علیہ کی تو ہم اسی پہ

محمد ابن یعقوب کلینی رحمت اللہ علیہ کے شاگرد تھے اور ان کی کتاب کامل و زیارات ان احادیث پر مشتمل ہے جن میں زیارتوں کے فضائل اور زیارتوں کے طریقے بتائے گئے ہیں اور نہایت ہی معتبر یعنی شیعہ مذہب میں اگر کوئی معتبر کتاب ہے تو یہی کتاب ہے ٹھیک ہے نا ان کتابوں میں سے جن کا اعتبار نہایت اعلیٰ درجے پر ہے اور یہ خود بھی اس کتاب کے ابتدا میں تصریح،, تصریح کرتے ہیں کہ میں یہ سب جو نقل کرتا ہوں کسی ضعیف یا کسی شااز سے نقل نہیں کروں گا بہرحال کتاب کے مقدمہ میں یہ خود تصریح کرتے ہیں یہ کتاب ہے کامل الزيارات اس, کا اس کو جامع الزیارہ بھی بولتے ہیں کامل الزیارہ بھی بولتے ہیں ٹھیک ہے ايه نا اس کے کئی نام ہیں اچھا کامل الزيارات جعفر ابن محمد ابن قلویہ قمی رحمتہ اللہ علیہ نشر الفقهہ ایران میں قم میں یہ کتاب چھپی ہے اوکے اس کتاب میں ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر ہے

أصحاب الحديث اسم ابن ذلك على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم نے تصریح حیات أن تصفيه فرماي أبنا حياتي الطيبة من أبنا لساني أقدسه كابيبي سلام الله عليه آبه لوكون لو غر غر عائل كاينغه ونف زلم كارينغه ونف فرماي لما أُسرى بالنبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى السماء قيل له يا جعفر الصادق عليه السلام فرمتهن كجب همارة النبي الكريم صلى الله عليه وآله وسلم عاصماني تشریف لے گئے تھے اور عرش معلہ کو اپنے قدم مبارک سے متمین, متم متمین فرمایا تھا اور متبارک فرمایا تھا تو اللہ کی جانب سے خطاب آیا کہ اے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ تبارک و تعالی آپ کا تین چیزوں میں انتحان لے گا تاکہ لینظر صبرك صبرک تاکہ سب لوگ دیکھ لیں یا لینظر تاکہ اللہ دیکھ کہ آپ کی صبر کیسی ہے کہ آپ کتنے صابر ہیں قال <سؤال> أسلم لأمرك يا ربي ولا قوة لي على, إلا لي على الصبر إلا بك حبيب صلى الله عليه وآله وسلم نعرض يا الله ما ترى أمرك كأمرك يا تسليمهم اور میں مجمع حول قوة بنية نہیں ہے مگر کہ تو مجھے حول قوة تأكر کر تو مجھے وہ طاقت اتا کر کہ تیرے حکم کی میں تعمیل کروں اور تیرے حکم کے سامنے میں تسلیم رہوں. فما هن و کیا چیزیں ہیں امتحان لیا جائے گا مجھ سے له أولهن الجوع والأثرة على نفسك وعلى أهلك لأهل الحاجة خطاب يا الله رب العزة کی جانب سے کہ پہلا جو آپ کا امتحان ہوگا جوع فقیری کا فقر کا غربت کا بوک کا اور, کہ آپ آپ اور کہ آپ اپنے منہ سے نکال کر اپنا غذا اپنا اپنا تعام اور اپنے مال فقرہ وغیرہ میں بانٹ دیں آہ جو اہل حاجت ہیں ان کو اپنے اہل خانہ آپ خود آپ, اپ خود اور آپ کے اہل خانہ محتاج رہیں گے بوکے رہیں گے اور آپ دوسروں کو اپنے آپ پہ مقدم کریں گے ان کو کھلائیں گے ان کو دیں گے قال قبیل تو یا قال قبلت يا ربي ورضيت وسلمت ومنك التوفيق والصبر رسالة بناه صلى الله عليه وسلم ارسليا يا رب مجھے مقبولة ہے اور میں تسلیم اور تجھ سے میں توفیق مانتا ہوں امتحان ہوگا واما الثانيه خطاب اياك दूसरा आपका جو امتحان ہوگا تین, تین امتحان ہوں گے نا امتحان صلى الله عليه وسلم دوسرا جو امتحان ہوگا فالتكذيب والخوف الشديد وبذلك مهجتك کہ محاربت اہل القفری بھی مل کے ونف دوسرا آپ کا جو امتحان لیا جائے تکذیب جھٹلایا جت جت جانا جتلایا جانا لوگ آپ کو جھٹلائیں گے لوگ مذاق اڑائیں گے لوگ کہیں گے کہ یہ جھوٹا ہے اس... اور یہ تو بہت ہی دکھ کی بات ہے انسان ایک عام آدمی کو اگر کوئی بے حرمتی کرتا ہے اس کو کتنا دکھ ہوتا ہے ٹھیک ہے نا جس عام آدمی کی حرمت کیا ہے لیکن جو سردار انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم ہے لوگ وہ دنیا سے گٹیے سے گٹیا تر انسان ان کو جٹلائیں اور اجتماعی طور پہ جٹلائیں لائیں سب کے سب اور ان کو دکھ پہنچائیں تو اس سے تو بہت دکھ ہوتا ہے اچھا فرمایا کہ تکذیب والخوف الشدید اور نہ صرف شدید خوف بتنہائی میں پورے آپ کا شہر پورا قبل قبیلہ پورا پورے لوگ آپ کے دشمن ہو جائیں گے وبذلك مهجتك في محاربة أهل الكفر بمالك ونفسك ينتع آب مهجة بولتها خونة دلك إنسان كت کے دلك کے أندر جو خونة تنا دلك وعند بس ما قارا تا وسكو مهجة بولتها آب أبنا خون جيجار أبنا خونة دل صرف كسمة محاربة أهل الكفر أهل الكفر كيسات استرجل كرنا مه أهل الكفر كيسات مقابلة مه أهل الشرك كيسات مقابلة مه بمالك ونفسك أبني مال كيسات أور اپنی جان كيسات آپ مقابلہ کریں گے ان والصبر على ما يصيبك منهم من الاذى ومن اهل النفاق والالم والالم في الحرب والجرح اور صبر کرنا پڑے گا جو اپ جو کو اهل النفاق سے اور جنگوں میں کفار سے جو جرح ہوگا جو تھکن ہوگا جو اتنی مشکلات پیش آئیں گی منافق کافر آپ کے سب آپ کی مخالفت کریں گے آپ کو صبر کرنا پڑے گا اچھا اعلی قبیل تھی یا عربی و رضی تو وسلم تو, تو توفیق و صبر حضرت رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پروردگار عالم کے بارگاہ میں عرض کیا میں مجھے قبول ہے اور میں راضی ہوں خوش ہوں اور تجھ سے طلب کرتا ہوں کہ تو مجھے توفیق دے تو مجھے صبر دے اچھا تیسرا امتحان کیا ہوگا وہ احمد ہے عيسى امتحان اس انسان امتحانوں سے سخت پہلا امتحان کیا تھا جو کا ناداری کا اور دنیائی مشکلات ٹھیک ہے نا جو مالی مشکلات ہوتے ہیں دوسرا امتحان کیا ہے تکذیب اور خوف اور لڑائی جنگ منافقین کی تیسرا جو امتحان ان سب سے مشکل واما الثالثه ما يلقى اهل بيتك من بعدك من القتل يا حبيب صلى الله عليه واله وسلم اپ کا امتحان اس طرح لیا بعد أبكم أهل بيت عليهم الصلاة والسلام أهل بيت عليهم السلام كساد سادت زلومه؟، أونك قتل، وقتل كيا جاي؟، كل أبكم أهل بيت جتنه هو سبب كسب قتل كيا جاي؟، وكون قتل كرين؟، أبى كم كقتل كرين؟، يا أبكم إمتحان؟، أما أخوك علي عليه السلام فيلقى من أمتك الشتم والتعنيف والتوبيخ والحرمان، يهانك أبكي باي علي عليه السلام كتعلق، وواسكو ميلجا إس اے امت اس کو کیا دیں گے اس امت سے ان کو ملے گا اشتر امت ان کو گالی دیں گے وہ تعنیف بولتے ہیں ملامت کرنے کو تعریف کیا بولتے ہیں تائیر کو بولتے ہیں لوم کو بولتے ہیں اگر آپ کسی کو تانا دے دینا ابھی تک تانا نہیں دیتا ہے. ابھی تک تانا دیتے ہیں امیر المؤمنین علیہ دے ان کی تلوار کو زنگ لگی تھی کمینے کو تیدر نہیں آتے تانا، وہ تانا ہی تو ہوتا ہے ان کو گالی دیں گے ان کو تانے دیں گے وہ توبیخ ان کی مذمت کریں گے والحرمان ان کے حق سے ان کو محروم کریں گے والجحد ان کے ان کے ان گے کہ اثر نہیں آپ خلیفہ ہی نہیں ہیں بالکل ان کے آنکھ میں آنکھ ڈال کے کہیں گے آپ خلیفہ ہی نہیں ہیں بس آپ امامی پیغمبر نے کب بنایا تھا آپ کو آخر میں پیغمبر چینج ہو گئے تھے آخر میں پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم مفاد سے پہلے انہوں نے کہہ دیا تھا بھئی کہ بھائی خود امت خود بنا دے ہاں ٹھیک ہے آپ کو غدیر قوم وغیرہ میں بنایا تھا لیکن ہم اترتے

ان پہ ظلم کیا جائے گا وہ توحرام وہ تو حرام ان کی حد کے حرمت ہوگی حرما کسی کو بولتے ہیں کسی کو کسی کو محترم کسی کا کسی کا محترم ہونا باب افعال بہت دفعہ سلب کے لیے آتا ہے سلب کے لیے آتا ہے کہ ان کی حرمت ان سے سلب کیا جائے گا یعنی حد کے حرمت ان سے گستاخی کیا جائے گا ان کے شان کی تنقیص کی جائے گی اخد و حق و حا غفبن الدی حج اور ان کا حق جو آپ ان کو دیتے ہیں اپنی بیٹی کو آپ نے دیا ہوا ہے

آپ کی بیٹی حاملہ ہوں گی اور یہ بدبخت امت نہ مجھ سے حیا کرے گی نہ آپ سے حیا کرے گی آپ کی اس پیاری بیٹی کو حاملے گی کی حالت میں ماریں گے یہ لوگ خلو علیہ حریم ہا وہ منزل ہا بغیر عزت اور اس امت کے بدماش اور لوفر اور فراعنہ اور تباغیر ان کے گرم ان کے اجازت کے بغیر ان کے عزن کے بغیر داخل ہو جائیں گے جد بی, بی سلام اللہ علیہ احساس کرے گی محسوس ہوگی ان کو کہ میں تو بڑی اکیلی ہوں میری تو بڑی حد کے حرمت ہو رہی ہے میں تو بڑا ہی بیکس ہوں میرا تو کوئی ناظر نہیں ہے حوان بولتے ہیں حوان بولتے ہیں کہ انسان کیا ہو انسان کسی کے حد کے حرمت ہو حد ذل بولتے ہیں بے کسی تنہائی احترام لا تجدوا مانعا کوئی وتطرح ما في بطنها من الضرب اور بی بی سلام الله علیہا کے مبارك مبارک میں جو حضرت محسن الصلاة والسلام ہوں گے ان کا بچہ جو ان کے پیٹ مبارک میں ہوگا وہ اسی وہ تھبوت میں اور آپ کے آپ کا امتحان یہ ہوگا حبیب کا آپ کا پیاری بیٹی کی جو شہادت ہے اسی ضربت کی وجہ سے آپ کے وفات کے بعد جب ان کے گھر پہ حملہ ہوگا اسی ضربت سے وہ شہید کیے جائیں گے یہ کب بتایا شب راج اللہ تعالیٰ نے بتایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو سلم کو بول تو انََََََََََ الیہ راجعون راج اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اللہ تعالی نے المؤمنین علیہ صاحب کی خبر کی شہادت کی خبر دی تو توَرجھا لكن جب بی سلام الله عليها کے حال اللہ بی بی تو رسول صلى الله عليه واله وسلم کلمہ استرجاع انا لله وانا اليه راجعون تلاوة فرمايه قبلت يا رب وسلمت ومنك التوفيق للصبر حضرت امير المؤمنين عليه السلام كشهادتك متعلق كافر فرمایا قبلت ورذيت ومنك التوفيق والصبر موجة قبوله اور ہوں ٹھیک ہے نا بی بی سلام اللہ علیہ کی شہادت پہ اللہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وسلم تو ومن کا توفیق الیہ صبر نہیں فرمایا کہ میں راضی ہوں ٹھیک ہے نا انسان کی شہادت مرد کی شہادت اگر ہو نا تو اس میں کچھ صبر ہے لیکن بیٹی کی شہادت پہ بی بی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ میں صبر کروں گا انہ راج اور اللہ میں صبر کروں گا تو مجھے صبر کی توفیق دے ومن توفیق الفیق تو میں مجھے کہ میں اس مصیبت پہ صبر کروں ابنان اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایک دن آئے گا کہ اللہ تعالی آپ کو آپ کو آپ کی بیٹی کے بطن مبارک سے دو بیٹے عطا کرے گا آپ کے بھائی کے نسل سے امیر المن علیہ صاحب کی شادی ہوگی زہرا کے ساتھ ان کو میں دو بیٹا عطا کروں گا یخ طلوہ غدر و یوسلبو و یو تعنو و تف المدال کے ہوگا ان کو غداری کے ساتھ شہید کیا جائے گا ان کو ان کو مارا جائے گا ان کو تانے دیے جائیں گے تانا تو ایک لسان کا بھی ہوتا ہے امام حسن مشتبہ علیہ السلام کو تان بھی تھا تا خنجر بھی لگاتا وہ یوسلب اور ان کا حق ان سے غصب کیا جائے گا وہ یہ کون کرے گا تف الو مضال کو ام امتک

اور جو ان کا دوسرا بیٹا ہوگا چھوٹا بیٹا ہوگا امت ان کو جہاد کی دعوت دے گی امت آپ کی امت ان کو جہاد کی دعوت دے گی ثم یقتلونہ حصبر القتل صبرن پتہ ہے کس کو بولتا ہے القتل و سبرن ایک ایسے کس کو جو بے بس ہو جو بالکل قیدی ہو آپ کو اس کو قتل سبرن بولتا ہے یعنی امام حسین علیہ السلام کو اس طرح قتل کیا جائے گا جیسے بالکل وہ محاصرے میں تھے نہ کوئی یار نہ کوئی آمر ایک پچاس ستر آدمی واپس حسین علیہ السلام کے ساتھ ہیں سامنے سے دسیوں ہزار کی جمع ہے جیسے ایسے کہ وہ بالکل بے بس ہے بالکل قتل صبر اصل میں کس کے لیے آتا ہے اس شخص کے لیے آتا ہے جس کے پاس کوئی اور راستہ نہیں ہے بالکل جو قیدی ہے اپنے قاتل کے ہاتھوں میں اس کو اس طرح قتل کیا جائے گا قتل صبر

اس کے بھائی اس کے ساتھ ہوں گے بھتیجے ساتھ ہوں گے پہنچے ساتھ گے سب کو شہید کیا جائے گا یس لبون حرم اس کے بعد آپ کی امت رخ کریں گے ان کے حرم شریف کی اس کے خیام کے رخ کریں گے ان کو لوٹیں گے فيستعين بي وقد مضى القضاء مني فيه بالشهادة له ولمن معه إمام حسين عليه الصلاة والسلام مجب التوكل کریں گے إمام حسين عليه الصلاة والسلام مجب بروسا کریں گے اور میری قضاء یہی ہے کہ میں ان کو شهادت کا اعزاز دوں میں ان کو دنیا ان کو ان کو آپ کے خاندان کے سب افراد کو شهادت کے اعزاز سے نوازوں إمام حسين عليه الصلاة والسلام کو ایسی شهادت دوں دنیا میں اس کا ایسی شہادت کسی کو نہیں ملی ہے اچھا وہ خود بھی شہید ہو جائے ان کے ساتھ والے بھی شہید ہو جائے و وَيَكُونُ قَتْلُهُ حُجَّتًا عَلَى مَن, عَلَى مَنْ بَيْنِ قَطْرَيْهَا اور ان کی شہادت جو ہے ایک حجت ہوگی زمین والوں پر اس مشرق و مغرب کے درمیان جتنے لوگ رہتے ہیں امام حسین علیہ السلام کی شہادت ان سب پہ ایک حجت ہوگی کہ امت کیسی بدبخت امت ہے یہ صحابت ت جس کو یہ صلاح صالح کہتا ہے یہ صلاح فتالح یہ ملعون ہے ان جیسا ملعون دنیا میں گزرا نہیں یہود نصاران سے ہزار مرتبہ بہتر یہ سب ہوگی فَيَبْكِيهَ أَهْلُ السَّمَاوَاتِ وَأَهْلُ الْأَرْضِينَ جَزَعًا عَلَيْهِ تیرا بیٹا اتنا مارا جائے گا قتل کیا جائے گا کہ آسمان والے زمین والے بے قراری کے ساتھ جزعن بے قراری کے ساتھ ان کی مصیبت زار و قطار روئیں گے وتبكيه ملائكه لم يدركوا نصرته وربما ملائكه جن کے نصرت نہیں کر سکے جن کو میں نے فرصت نہیں دی کہ ان کے نصرت کر سکے نصرت کریں وہ ملائکہ روئیں گے قیامت امام حجت علیہ السلام کے قیام تک روئیں گے اچھا روایات میں وہ موجود ہے ثم اخرج من صلبه ذكرا به انصرك پھر ما ان کے صلب مبارک سے امام حسین علیہ الصلات و سلام کے نسل مبارک سے ایک مرد کو ایک جوان متو دياب لاऊंगा وان ان به انصرك اس کے ذریعے بھی انصروں اس کے ذریعے میں اپ کی نصرت کروں گا اور اپ کے دین کی نصرت کروں گا اچھا وان شبحه عندي تحت العرش يملا الارض بالعده ويطبقها بالقسط اس کی جو شبح بولتے ہیں جو دور سے انسان نظر ائے نا اس کو شبح بولتے جو دور سے انسان کو نظر ائے ان کا مبارك مبارک میرے عرش میں دور سے وہ نظر عدل سے بر ويطبقها بالقس اور زمین قسط سے عدل قسط ایک ہی قسط اور عدل سے بر دیں گے ٹھیک ہے نا الارض بالقس ويطبقها بال... بالعدل ويطبقها بالقسط يسير معه الرعب حتى يقتل حتى يشك فيه ال تو ان <لِلَّه> ان کے ساتھ امام حجت علیہ السلام کو جب میں عزن خروج دوں گا تو ان کا بڑا خوف اور ان کا بڑا روغ ان کا بڑا حیبت پوری دنیا پہ چھا جائے گی اور وہ میرے دشمنوں کو اتنا قتل کریں گے کہ بعض لوگ شک کریں گے کہ کیسا اللہ کا ولی ہے کہ اتنا قتل کرتے ہیں یہ اللہ کے دشمنوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ سب مصائب سن کے فرمایا ان علّہ <لِلَّه> فقيل ارفع راسك. رسول پاك صلى الله عليه وسلم سے الله سر مبارك بلند كريم، دك. امام حجت عليه السلام كي جمال كان يزاره فرمائیں فنظرت الى رجل احسن احسن الناس صوره واطيبهم ريحا. يا مختلف بهو ساري روايات میرے محترم رسول الله صلى الله عليه وسلم ليش معراج ايران معصومين عليهم السلام كي زاره فرمايه، منبر صلى الله عليه وسلم.

اور مجھے خطاب ہے اللہ کی جانب سے اوپر دیکھیں سر اپنا بلند کریں اوپر دیکھیں میں نے دیکھا کہ دیکھا کہ اتنا خوبصورت انسان میں نے کبھی نہیں دیکھا تھا ہم جتنے لوگ ہیں احسن الناس صورت سب سے زیادہ خوبصورت جمال ان کا وہ اطیب احمریہ اور ان کی خوشبو جو ہے اتنا خوشبو والا شخص میں نے زندگی میں نہیں دیکھا اتنا خوش اس کی ان کی خوشبو ہی مبارک ان کا عطر مبارک ان کا ان کا جیب بولتے ہیں خوشبو کو ان کا بہت زیادہ خوشبو ہے والنور يسطع من بين ايديه ومن فوقه من تحت اور هر طرف سے نور ان سے نکل رہا نور اگے بھی ان کا نور پیچھے بھی ان کا نور اوپر بھی ان کے نور ان کے جسد میں مبارک سے نور نکل رہا سر کے اوپر بھی نور جا رہا سر کے نیچے بھی نور جا رہا ہر طرف بالکل نور ہی نور ہے اوه. اچھا فدعوته فاقبل الي میں نے ان کو بلایا کہ میرے فرزند میرے پاس ا جائیں میرے پاس ا گئے وعليه ثياب النور وسيما كل خير. أنك ان أنك جسد مبارك من نور كلباسته. أنك شك. هر خير هر خوبي هر فزيلة ان النبي صلى الله عليه وسلم نتشمن من حتى قبل بين عيني ونظرت إلى الملائكة قد حفوا به لا يحسهم الله لا يحسيهم إلا الله عز وجل إلا الله عز وجل میرے پاس تشفلا ہے میرے پیشانی مبارک پہ بوسہ دیا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پیشانی مبارک پہ بوسہ فرمایا اور میں نے دیکھا کون کے ساتھ اتنے ملائکہ زیادہ ہیں اتنے ملائکہ زیادہ ہیں کہ اللہ ان کی عدد جانتا ہے صرف اللہ ان کی عدت جانتا ہے اتنے زیادہ میں نے عرض یا رب لمن يغضب هذا ولمن اعدت هؤلاء وقد وعدتني النصر فيهم انا انتظره منك میں نے عرض کیا یا رب یہ منتقم جو آپ دنیا میں ان کا خروج فرمائیں گے یہ یہ کن پر غضب کریں گے اور کن کے لیے غضب کریں گے اور یہ ملائکہ اتنے ان کے ساتھ ہیں یہ کن کے خلاف ہوں گے یا رب تو نے مجھے وعدہ دیا ہے کہ تو میرے اہل بیت کی نصرت کرے گا اور میں تو تیرے تجھ سے تیرے وعدے کے انتظار میں ہوں وہاں اولا اہلی واہلبئی کی وقت اخبر تنی مما ی من ممبادی اور یہ میرے اہل بیت ہیں علی, علی علیہ الصلات والسلام ام فاطمہ زہرا سلام الله علیها امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام یہ دنیا میں میرے میرے سب سے زیادہ پیارے ہیں اور تو نے مجھے خبر دیا کہ ان پہ کیا مصائب نازل ہوں گے ولا ان شئت ولا ان شئت لاعطیتن النصر فيهم على من بغى عليهم اور تو اتنا تیرے پاس اتنا طاقت ہے یا رب کہ تو اگر چاہے ان کے دشمنوں کو شکست دے دے ولا ولا لكن وقد سلمت وقبلت ورضيت ومنك التوفيق والرضا والعون والعون على الصبر لكن ترى قضايا تري قدر يا تري خايش يا رب اهل البيت عليهم السلام كو شهاده من رازيهم راضي تسليمهم اور مي طلب کرتا ہوں کہ صبر کی اور رضا کی اور کی کی جانب سے خطاب کہ ان کو شہادت ملے گی تو ان کا جزا کیا ہوگا ان کا صلاح کیا ہوگا اما جنۃ نظلاََ نظلاََََََََََََ نزلن بصبره آپ کا بھائی جو امیر المؤمنین علیہ السلام ہیں وہ ان وہ جو اتنے مصائب پہ صبر کریں گے امت ان کو جٹلائیں گے امت ان کو ان کو ان کی ان کو تانے دیں گے امت ان کے ساتھ ان کے حق کو آ... غصب کریں گے اور آخر میں ان کو شہادت ہوگی تو ان سب پر اس سب صبر پر جنت ان کی ملکیت جنت جنت ان کا مقام ہے جنت ان کی جگہ ہے جنت ان کی ملکیت ہے حجت علی الخلائق افلی جو حجت ہو یا الخلاء یوم الباف حجَ افلا بولتے ہیں کہ آپ کسی دلیل کو اس طرح بیان کریں نا کوئی سامنے والا اس کو رد نہ کر سکے میں ان کے حجت کو اس طرح ظاہر کروں گا امیر المؤمنین علیہ السلام کے حجت کو ان کی فضائل کو اس طرح روز قیامت ظاہر کروں گا روز قیامت کے کوئی اس کا انکار نہ کر سکے روز روز قیامت وہ اولی ہی حوث کا یوس کی من اکم یمن امن اور میں اس کو حوض کوثر کا اختیار دوں گا کہ حوضِ کوثر میں سے آپ کے دوستوں کو وہ نعمتیں دیں اور آپ کے دشمنوں کو حوض کوثر سے وہ بگائیں اور روایات میں بھی صاحب العصا والمِ صاحب العصا والميسا هيك او سيك او امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام بگائیں گے اچھا عليه جهنم بردا وسلاما يدخلها ويخرج من ويخرج من كان في قلبه مثقال ذره من الموده. وأجعل منزلتكم في في, في درجه واحده في الجنه. امیر جهنمكو امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام بنا دوں وہ جہنم میں داخل ہو جائیں گے اور جس شخص کے دل میں بھی ذرہ برابر محبت ہو اہل بیت علیہ السلام کی اس کو وہ جہنم سے نکال دیں گے جہنم سے نکال دیں گے اور میں نے آپ کا اور آپ کے بھائی امیر المؤمنین علیہ السلام کا درجہ جنت میں ایک بنایا ہے اچھا وہ اماں ابن کل مخدول المختول و ابن کل المختول صبر اماں آپ کے دو بیٹے وہ جن کے ساتھ غدر ہوتا ہے اور وہ شہید ہوتے ہیں اور وہ جو جو زبح کیے جاتے ہیں جو قتل کیے جاتے ہیں کربلا میں فانهما مما ازين بهما عرشي ودو وہ ہیں جن کو میں جو میرا ان کو میں اپنے عرش کا زینت عرش کس کو بولتے ہیں عزیزو عرش اللہ کا عرش جو ہے نا یعنی يعني اللہ کی بادشاہی اللہ کا عرش جو ہے اللہ کی بادشاہی زمین و آسمان یہ سب اللہ کا عرش ہے جہاں جہاں بھی دیکھتے ہیں اللہ کی بادشاہی اللہ کی طاقت چلتی ہے اللہ کا عرش اللہ کی حکومت ہے اب تخت کہتا ہے نا تخت عرش کے مختلف معانی ہیں عرش ایک مقام بھی ہے اور عرش سے ملت... عرش اللہ کی بادشاہی سے بھی مراد ہے اچھا یہاں پہ دونوں بھی مراد ہو سکتے ہیں کہ میں اس کے اپنے عرش کا زینت بنا دوں گا ان دونوں کو اپنے عرش کا زینت یعنی اپنی بادشاہت کا یہ میرے عرش کے زینت ہوں گے یہ میرے کنگڈم کے زینت ہوں گے یا وہ عرش وہ جو مقام ہے آسمانوں میں جن کا جس کا تصور ہم نہیں کر سکتے وہ اس کو بھی عرش کہتا نا تو اس کو اس میں ان کو ان کو اس کا زینت بنا دوں گا وَلَهُمَ الکرام سوى ذلك مما لا يخطر على قلب بشر لما أصابهما من البلاء ورونكم ما هو نعمه تدونغا وكرامته تاكرونغا جو کسی بشر کے دل میں اس سوچ بھی نہیں سکتا کوئی کسی کے ذہن میں بھی نہیں آ سکتا کیونکہ ان پہ جو مصائب دنیا میں آئے ان پہ انہوں نے صبر کیا۔ فعلي فتوكل ولكل من اتى فعلي بس امر میرے حبيب مجھ پہ توکل کرو صبر كن ولكل من اتى قبره في الخلق من الكرامه لان زواره زوارك و زوارك زواري وعليا كرامه زواري اور جو بھی ان کے قبر پہ ا جائے میں ان کو وہ میں ان،, ان کا حق مجھ پر ہے کیونکہ جو امام حسین علیہ السلام امام حسن علیہ السلام کی زیارت کرتے ہیں وہ اپ کے زائر ہیں اور جو اپ کے زائر ہیں وہ میرے زائر تو میں ان کا حق ان کو دوں ان کو زیارت کا ان کے زیارت کا صلہ میرے اوپر ہے وانا اعطيه ما سال اور امام حسین علیہ السلام جو بھی امام حسن علیہ السلام مجھ سے طلب کریں میں ان کو عطا کروں گا واجزیہ جزاء ان یغبطه من نظر الى عظمتی إياه وما اعددت له من کرامتی میں امام حسن اور امام حسین علیہ الصلات والسلام کو وہ جزاء خیر دوں گا وہ اجر دوں گا کہ جو بھی لوگ دیکھیں گے کہ اللہ نے امام حسن امام حسین علیہ السلام کو کتنا عظمت دی قیامت میں یہ سب غبطہ کریں گے یہ سب رش کریں گے کہ کیا مقام ہے ان کا جس کو بھی نظر آئے گا وہ رش کریں گے وَأَمَّا إِبْنَتُكَ لكن آپ آب کے بیٹی فَإِنِّي أُوقِفُهَا عِنْدَ عَرْشِ فَيُقَالُ لَهَا آپ کی بیٹی کو میں عرش کے ساتھ کڑی کر دوں گی وہاں پہ ان کو مقام دوں گی اور ان سے کہا جائے گا إن الله قد حكمك في خلقه فمن ظلمك وظلم ولدك فاحكمي فيه بما أحببت. حکومت کی حکومت کی فہم تشہد آپ کی بیٹی ان کو عرش کے ساتھ کڑی کر کر دوں گی اور میں ان سے خطاب کروں گی کہ میں نے آج آپ کو یہاں پہ حکم بنایا ہے حکم بنائے یعنی آپ کو رولر بنایا ہے آپ جس شخص میں نے بھی آپ پہ ظلم کیا ہے یا آپ کے اولاد تاہرین علیہ السلام پہ ظلم کیا ہے آپ ان کے مطابق جو بھی فیصلہ آپ سنائیں وہ و میں نافذ کروں گا میں نافذ کروں اپ فیصلہ جو بھی اپ بما احببتي جو اپ کو پسند ہو وہ فیصلہ اپ سنائے ان اجيزو حكمتكي فيهم میں اپ کے فیصلے کو میں نافذ کروں گا میں رب العالمین میں نافذ کروں گا اچھا اور اور پر سب ارساات کے لوگ محشر کے لوگ سب دیکھیں گے فاذا وقف من ظلمها فاذا وقف من ظلمها امرت به للنار اور بی بی سلام اللہ عليها کے ظالموں کو وہ, وہ روکا جائے گا اور ان کو جہنم پھینکا دیا جائے گا۔ الظالم وا على ما فرط في جنب الله وہ جس, جس نے ظلم کیا بی بی سلام اللہ عليها پر ان کے میراث کو چینا ہے وہ کہے گا کہ واہ یہ قران کی ایت ہے على ما فرط في جنب الله ام وا حسرت کتنا میں پشیمان ہوں حسرتیا استے مجھے کہ جنب الله كسات الله اللہ كسات حجت کے ساتھ میں نے كا... کیا مين ن... مين ن کیا میں نے گناہ کیا کتنی میں نے میں نے ويتمنى الكره بروكا يا کہ الله مجھے ہمیں دوبارہ دنیا بھیج دو. الظالم على يديه بقرآن کی آیت ہے. ويقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتي يا ويلتا ليتني لم اتخذ فلانا صد آه خليلا زالم جو انا اپنے ہاتھوں کو جو بڑا ظالم نمبر 1 وہ اپنے ہاتھوں کو اپنے منہ میں رکھے گا اس کو شدة مارے گا اپنے ہاتھوں يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا

فاطمة الزهراس سلام الله عليها كه هاتوهم ذليل فرمايا تو الله کی جانب سے ائے الا لعنۃ اللہ علی الظالمین الذين يصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا وهم بالآخرة كافرون اللہ کی لعنت و ظالمین پر جنہوں نے زہرا سلام اللہ علیہا پہ ظلم کیا جنہوں نے اللہ کے راستے سے امیر المؤمنین علیہ الصلات والسلام سے لوگوں کو روکا ہے اور انہوں نے دین کو ٹیڑا بنایا اور اخرت کے لیے لوگ انکار کرتے تھے واول من يحيي من يحكم فيه محسن بن علي عليه السلام وفي قاتله سب سے پہلا جو فیصلہ سنائیں گے حضرت زهرا سلام الله علیها اپنے ننی بچے بچے حضرت محسن علیہ السلام کے قاتل وہ کون ہے بھائی قاتل حضرت محسن علیہ السلام آپ جانتے ہیں اور اس کا غلام جو تھا قنفذ ان دو ان دو کو هُوَ وَصَاحِبُهُ ان دونوں کو لایا جائے گا قنفذ اور کا جو مولا ہے ملعون اس ان دونوں کو لایا بِصِيَاطٍ مِنَ نار ان کو آگ کے کوڑوں کے ساتھ کوڑے ہوں گے آگ کے ان سے ان پہ برسائے جائیں گے لوق آسو تو منہا الل بہاری غلط من مشق ہا علام اگر ان میں سے ایک جہنم کے جو کوڑے آگ کے کوڑے ہیں ان میں سے ایک کوڑا بھی دنیا کے سمندروں کو لگ جائے نا تو پورے کے پورے سمندر مشرق و مغرب سے یہ ابل جا کیا کریں گے بول ہو جائیں گے یہ ابلنا شروع کر دیں گے

پھر امیر المؤمنین علیہ صلاۃ وسلم اللہ کے سامنے کھڑا ہو جائیں گے یسو اللہ کے سامنے آئیں گے اللہ جیسا یچسو ایسے بھی کہتا ہے نا کوئی شخص اپنے زانو پہ جب جائے اس کو بھی ج... اس کو بھی جیسا یچسو بولتے ہیں اچھا اللہ کے سامنے آئیں گے چوتھے کے ساتھ معاویہ ملعون کے ساتھ اپنا مقدمہ بتانے کے لیے فیقول اللہ... فی البق علیہ ان تینوں کو ایک ہی کنویں میں ڈالا جائے گا جہنم کے کنویں میں اور ان پہ کنویں کے موت پہ کنویں کے اوپننگ پہ کور کیا جائے گا لا يراهم اللہ ولا يراون احدا وہ کسی پھر کو... وہ کسی کو نہیں دیکھیں گے کسی کوئی ان کو نہیں دیکھے گا وہ, اور وہ یہ جہنم جو کنواں ہے جہنم والے اس کنویں کے عذاب سے اللہ سے پناہ مانگتے ہیں وہ کیسے وادی میں ہے

آپ نے ان کو کنویں جانم کے کنویں میں ان کو ہوا میں نظر نہیں آتے ان کو ہمیں دکھا دے ان دونوں نے ہمیں کیا کیا تھا ان دونوں نے دنیا میں ہمیں انہوں نے گمراہ کیا تھا ان دونوں نے ہمیں گمراہ کیا تھا من الجن والانس انس یقول اللّین قانوفیلائے تھے یہ اس کی بیان ہے جن و انس کے جو لوگ گمراہ ہوئے تھے وہ کہیں گے کہ اللہ اللہ ہمارے دو امام ہمیں وہ دکھا دینا ہمیں دکھا دیں ہم ان کو اپنے قدموں کے نیچے پہ ذرا کچھ ان کو ہم لات ماریں ان کو اپنے قدموں کے نیچے ان کو کچھ کیا کریں رگڑ لیں یہ خون الاسفلین تاکہ ان کے خوب ہم تزلیل کریں اول اللہ تم کم فلاب مشترک اللہ کی جانب سے خطاب گا کہ آپ نے دنیا میں تو ان کی نصرت کی ان کی تعریفیں کرتے تھے بڑے رضی اللہ پڑھتے تھے آج آپ کی دشمنی اپنے اماموں سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں دے گا آپ لوگوں کو بھی اسی دن جیسا عذاب ملے گا جو آپ کے اماموں کو مل رہی ہے فن ذَلِكَ يُنَادُونَ بِالْوَيْلِ وَالثَّبُورِ اس وقت یہ جو اب یہ بھی ماتم شروع کریں گے کہ اب ہمارا بھی یہی ہوگا حال ہوگا کہ ہم بھی جہنم جائیں گے تو یہ چیخ و پکار شروع کریں گے وہ عطیان الحو فیصلٰن امیر المنین علیہ السلّہ وم الحمف وہ دونوں کو لایا جائے گا امیر علیہ السلام کے پاس حوض کوثر پر اور

زلفة سيئت وجوه الذين كفروا قيل هذا الذي كنتم به تدعون بأمرة المؤمنين ارجعوا ذماء مضمئنين إلى النار فما شرابكم إلا الحميم والغسلين وما تنفعكم شفاعة الشافعين واسبق جاب يديك كتنا مؤمنين أمير المؤمنين عليه السلام أهل تقوى مخلص لك أهل. أهل بيت عليه السلام سي محبت كرنبالي كتنا علاقة ان کے متومة إنك بگڑ جائیں گے ان کے چہرے بہت بھی ان کو جو ان جو ہے نا ان کے اندامات حسرت اور حسادت اور ان کی جو اپنی حالت ہے ان کے چہرے بہت خراب ہو جائیں گے اچھا اور ان سے کہا جائے گا کہ یہ وہی تھا نا کہ تم تم نے امیر المومنین علیہ السلام کے کو انکار کر کے تم خود امیر المومنین بنے تھے وہ یاد ہے دنیا میں خود یاد ہے دنیا میں خود امیر المومنین بنے تھے زہرہ سلام اللہ علیہ کے گھر پہ حملہ کیا تھا پھر جاؤ واپس دفاع واپس جہنم کی طرف لے جاؤ ان کو ملائکہ کا جہنم کی طرف یہ پیاسے ہیں اور پیاسے رہیں گے ہمیشہ کے لیے اچھا اور وہاں پہ جہنم کو آپ کو مبارک فما شراب حمیب الغسلین جہنم کی جو جو حمیم الغسلین میں جو پیشاب وغیرہ نجاسات کی جو پانی ہوتی ہے نا جہنم میں ان کے جو اپنے خون وہ الٹی کرتا نا منہ سے الٹی نکلتا ہے جہنم والوں کے نجاسات وہ ابلنے لگتا ہے اور وہ اور وہ جو ہے آپ اللہ آپ کا بھلا کرے وہ اس کا جو غسلین ہوتا ہے وہ لوہے لوہا جب پکل جاتا ہے نا اس سے بھی زیادہ گرم ہوتا ہے وہ فیل تم وہ یہ ان کو پلایا جائے گا منفاق شفات و شافین آج آپ کو, کو کوئی شفاعت کرنے والا نہیں یہ شفاعت نہیں ملے گا اچھا یہ آپ نے دیکھ لیا بھائی اتنا ٹائم ہو گیا مزید کچھ روایت پڑھتا ہے آپ نے اس روایت میں بھی دیکھا کہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی شہادت کا واقعہ ذکر ہے اچھا لاحظة فرمائي من المحترم نازلين هي كتابة طرف من الأنباء والمناقب تعليف السيد ابن الطاوس رحمة الله عليه اس كتاب ما أما أبكو لكي چلتا هي الطرف العاشرة اس حدیث میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وفات سے کچھ عرصے پہلے کے واقعات ہیں انہوں نے ایک مرتبہ پھر اہل بیت علیہ السلام کی اتباع کرنے کا حکم دیا تھا اس حدیث یہ حدیث جو ہے حضرت امام قاسم علیہ الصلاة والسلام سے روایت ہے آه اس حدیث کے اخر میں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا یا معاشر الانصار الا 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 اسمعوا ومن حضر الا اسمعوا ومن حضر یا الا اسمعوا ومن حضر اے معاشر الانصار سنادو دو دوسروں کو یا خود سن لو اچھی طرح سے اور جو دوسرے یہاں پر ہیں وہ سب سن لیں آه آه ألا إن فاطمة عليه الصلاة والسلام بابي وبيتها بيتي باب فاطمة عليه السلام بابي وبيتها بيتي حضرت زهراء سلام الله عليها کا جو هو مراد وہ میرا دروازہ مراد اور فمن هتكه فقد حتك حجاب الله اور جو حضرت سلام الله عليها کی بے حرمتی کرے اس نے اللہ کے حجاب کی بے حرمتی وسلم تو حضرت امام کاظم علیہ الصلاة والسلام نے جب یہ حدیث پڑھی فبكى ابو الحسن علیہ السلام طويلا حضرت امام کاظم علیہ السلام بڑے روئے حضرت امام باب الحوائج کبھی بغداد گئے کبھی زیارت کی اپ نے ان شاء الله الله تعالی <applause> توفیق <تصفح> عطا فرمائے کہ زیارت کو چلیں امام جواد علیہ السلام کے اور حضرت امام کاظم علیہ السلام بہت روئے ہیں حضرت امام کاظم علیہ السلام اور فرمایا وقطع عنه بقية الحديث اور پھر وہ بات نہیں کر سکے وہ واقعہ جو سنا رہے تھے نا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وَأَكْثَرَ الْبُكَا واقعہ نہیں سکے بات نہیں کر سکے فقال وقال اور یہ کہتے تھے وَاللَّهِ حِجَابُ اللَّهِ حُتِكَ وَاللَّهِ حِجَابُ اللَّهِ حُتِكَ وَاللَّهِ حِجَابُ اللَّهِ وحجاب الله فاطمة يا أمة يا أمة صلوات الله عليه. هذا تمام قاسم عليه السلام رونے لگے کیا فرمایا فرمایا کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے صحب انصار سے فرمایا کہ انصار سنو اچھی طرح فاطمہ سلام اللہ کا جو دروازہ ہے وہ میرا دروازہ ہے ان کا گھر میرا گھر ہے جو ان کی بے حرمتی کرے اس نے حجاب اللہ کی بے حرمتی کی یہ کہنا تا روئے بات نہ کر سکے رونے لگے اور بار بار کہتے تھے خود کے اللہ حجاب اللہ خط و اللہ حجاب اللہ ان لوگوں نے حجاب اللہ کی بے حرمتی کی لوگوں نے سمت نے حجاب اللہ کی بے حرمتی کی حجاب اللہ کی بار بار ہی کہتے تھے اور فرماتے تھے کہ حجاب اللہ کون ہے فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہ اور روتے تھے اور کہتے جاتے تھے یا امہ اے میری ماں اے میری ماں سلام اللہ علیہ منازلية بحر ولا ما نازل يبي حول المعارك ملاحظة فرمي بحول المعارك جلد نمبر كتاب الغيبة ما يكون عند ظهوره عليه السلام رواية مفضل ابن عمر مفضل ابن عمر كي رواية إمام جعفر صادق عليه السلام سه تويل طويل روايته يا زت إمام عصر عليه الصلاة والسلام كي ظهور كي وقت كي وقع أواقعات بيشاينجيه یہ صفا نمبر سے شروع دو سے شروع ہوتی ہے نمبر مين مين آپ کو نا؟ ثم لَكَأَنِّي انظر يا مفضل الينا معاشر الائمه عليهم السلام بين يدي رسول الله صلى الله عليه واله نشكو اليه ما نزل بنا من بعده من الامه حضرت امام جعفر صادق عليه السلام فرماتے ہیں کہ اے مفضل ابن عمر ایک وقت هم أيمة هم أئمة ائمہ امام عليهم السلام جمع ہو جائیں گے رسول الله عليه اللہ وسلم كبار بارگاہ میں شكاية ہم شکایت کریں گے شکایت صلى الله عليه واله وسلم سے کہ اس امت نے ہمارے ساتھ کیا کیا ہے وما نلنا وما نالنا من التكذيب والرد علينا وسبنا ولعننا وتخويفنا بالقتل یا سب یہ نا ٹھیک اور میں ہم شکایت کریں گے کہ اس امت نے ہمیں جٹلایا تھا ہمارے حق کا انکار کیا تھا ہمیں گالی دیا تھا یا ہمیں سب یہ نا ہمیں اسیر بنایا تھا ہمارے بچوں کو اسیر بنایا تھا ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کو چھوٹے چھوٹے بچیاں کو ہمارے گھر والوں کو اسیر بنایا تھا وہ لانا اس امت نے ہمیں لانت کیا وتخويفنا هم درايا مر خلاف فوجي جمكيا هم ہمیشہ قتل کی دمکیا دی ہے وقصد تو وقصد تواغيثهم الولات لامورهم من دون الامه بترحيلنا عن الحرمه الى دار ملكه اور اس امت کے جو تواغیت جو فرعون إن انہوں نے جو ان کے ولی إن تھے ہمارا حق اپنے لئے مخصوص کر دیا اور ہمیں اپنے حق سے انہوں نے دور ہٹایا ہے وَقَتْلِهِمْ اِيَّانَ بِالسَّمِّ وَالْحَبْسِ اور انہوں نے ہمیں زندان میں ڈالا زندان میں ہمیں مار دیا اور کبھی ہم نے ہمیں ہم اپنے گھر میں ہمیں زہر دیا فَيَبْكِ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهُ عَلَيْهِ وَآلِهِ وَسَلَّمُ وَيَقُولُ اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گریہ کریں گے اور کہیں گے يَا بَنِيَّهِ مَا نَزَلَ بِكُمْ إِلَّا مَا نَزَلَ بِجَدِّكُمْ قَبْلَكُمْ میرے بیٹے یہ مصائب جو آپ پہ نازل ہیں مجھ پہ نازل ہوئی ہیں آپ آپ پہ بعد میں نازل ہوئے مجھ پہ پہلے نازل ہوئی ہیں مسائل تو میں فاتح میں اس وقت حضرت بی بی سلام اللہ علیہ آغاز سخن کریں گے کریں گی اور شکایت کریں گے کن سے مانا ابھی بکر و عمر ابو بکر عمر نے ان کے ساتھ کیا ظلم کیا وہ اختیف منہا قونس افدق جي نا ومشيها اليه في مجمع من المهاجرين الانصار أوكي okay, كهوا ابو مهاجرين انصار ایک ہی مجلس میں بیٹھے تھے سلام بی بی الله علیها ائی ہیں. بی بی سنائیں گی اپنے باپ کو کہ میں گئی تھی بابا مهاجرين انصار صاحب تھے ابو بکر عمر بیٹھے تھے میں اپنا حق مانگنے گئی تھی <laughs> H. <laughs> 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 وخطابها له في امر فدك بيان करेगी کہ بابا میں نے فدک کا مطالبہ کیا تھا ان لوگوں سے جو اپ نے مجھے دیا تھا وما رد عليها من قولها ان الانبياء لا ترث ان الانبياء لا ترث اور بی بی سلام الله علیها بابا کو سنائیں گے کہ انہوں نے مجھے جھوٹی حدیث سنائی ہے کہ اپ نے کہا ہے کہ انبیاء کی کبھی راث نہیں ہوتی واحتجاجها بقول زكريا ويحيى عليهم السلام وقصة داوود وسليمان بي بي سلام الله ها كاينغي و بر بابا سك بابا من ان زكريا اور يحيى عليهم السلام يرثني ويرث من آل يعقوب زكريا جو ہے عليه السلام نے دعا کیا تا اللہ سے کہ مجھے کہ ایسا بیٹا دے جو مجھ داود وورث سليمان داود من سب تادية وقول عمر خاطي صحيفتك صحيفتك التي صحيفتك التي ذكرت ذكرتي أن أباكي كتبها لك وإخراجها الصحيفة وأخذ إياها منها ونشرها ونشره على رؤوس الأشهاد. اور پھر وہ بی بی سلام الله حب آباس سے کہیں گے کہ بابا اس وقت عمر نے مجھے کہا تھا کہ وہ مجھے آپ کہہ رہے ہیں کہ آپ خط ہے بابا سے

تمشي على الرمضاء قد اقلقتها رمضاء بولتا ہے. عزيزو زمين پتر جب بہت گرم ہو جاتا نا سورج کی وجہ سے اس کو رمضاء بولتا ہے بی بی سلام اللہ عليها وہ سخت پتروں پہ جو بہت ہی گرم ہے عرب میں تو بہت گرمی پڑتی ہے نا اس پہ چل رہی تھی وہ بہت پتر بہت گرم تھے <تصفح> <laughs> شاید اس حالت میں مثلا جوتی وغیرہ جب ان کے ملائن کے دربار سے آئے تھے تو جوتی شاید اس حالت میں جب وہ نکالے گئی ہیں تو جوتی وغیرہ بھی نہیں ہے تو اس لیے فرما رہے ہیں کہ قد اقلقت ہا کہ وہ سخت پتھر ان کے بی بی سلام اللہ علیہ کو بڑی اذیت ہو رہی تھی ان کو جب چل رہی تھی وہاں سے نکل کر تو بہت اذیت ہو رہی تھی وہ سخت پتھروں کی وجہ سے جو بہت ہی نہایت گرم تھے وہ رمضہ بولتے ہیں وہ اس گرمی کو جو پتھر کی ہوتی ہے جو زمین کی گرمی ہوتی ہے سورج کی وجہ سے وہ استغاثہ تھی رسول اللہ, صل اللہ و و بی بی صلی اللہ علیہ ولیہ وسلم بی بی سلام اللہ علیہ بابا سے شکایت کریں گے کہ بابا اس وقت میں اس پتھروں پہ جا رہی تھی اور میرے دل کے حالت اللہ ہی جانتا ہے اور میں آپ کے قبر پا کے پاس آیا اور آپ کے قبر سے میں نے استغاثہ کیا ہے أبس سے اور اللہ سے اور میں نے اشعار اس وقت اشعار رقیقہ. رقیقہ بنت سیفی مني اشعار قد كَانَ بَعْدَكَ انباء لو كنت شاهدها لم يكبر الخطب بابا آبك بعد بڑی باتیں ہوئی ہم بتا اخبار وغير باتیں جوتي. آبك بود واقعات بہت سارے مسائل پیش آئے بہت سارے مسائل پیش آئے اگر حاب ہوتے تو یہ مسائل پیش نہ آتے ان فقدناك فقد الارض وابلها واختل اهلك فاشهدهم فقد لعب ہم نے اپ کو اس طرح کویا ہے جیسے خشک زمین جو خوشگوار پانی ہوتا ہے شدید پانی جو ہے خشک زمین کے لیے پیاسے پانی زمین ہوتا ہے اس طرح زمین کو جب پیاس لگتی ہے نا اس کو اس کے اوپر شدید جب بارش ہوتا ہے عرب اس کو وابل بولتے ہیں زمین کو جب وابل نہیں ملتی یعنی بہت پیاسا ہو جاتا ہے وہ سنسان ویرانہ ہو جاتا ہے ہم اسی طرح ہم آپ ہم اسی طرح ہم آپ کو ہم نے آپ کو کھویا ہے آپ کے اہل بیت کے ساتھ غدر ہوا ہے خیانت ہوا ہے فشہد صحابہ کو دیکھو فقط لائب انہوں نے گیل شروع کیا اہل بیت علیہ السلام کے ساتھ گیم شروع کیا ابدت رجال لنا فحوا صدورهم لما نعیت وحالت دونک الحجب ان, دن ان کے دنوں میں جو نفاق تھا جو بغض تھا اہل بیت علیہ السلام کا یہ انہوں نے اب آپ کے بعد اس کو ظاہر کیا ہے جب آپ ہم سے دور ہو گئے ہیں اور آپ کو لكل قوم لهم قرب ومنزله عند الاله على الادنين مقترب اهل بيت عليهم الصلاه والسلام کو سب اقوام بشرفها الله ہے اللہ کے نزدیک اللہ کے نزدیک لیکن یہ ان کے نزدیک جو ہے سب دوسرے دوسرے ان کے ان کے نزدیک با ہیں لیکن اہل بیت السلام کے نزدیک عزت نہیں یا لیت قبلک كان الموت حل بنا يا ليت قبلك كان الموت حل بنا أم لو أناس ففازوا بالذي طلبوا كاش ابكي مرنسا بالهم مرجعت يا بابا ابكي يا بابا أم لو أناس ففازوا بالذي طلبوا أه وأمليت لهم إن كيدي متين وأم لو أناس مهلت ملجاتا لوغونكو لوغونكو مهلت ملجاتا اور وہ ان کو حکومت مل جاتی اور ان کی حکومت بن جاتی آپ کی زندگی ہم آپ سے پہلے مرتے نا ہمیں یہ مصائب نہ ملتے نہ نہ دیکھنے کو نہ آتا اور یہ لوگ اپنی حکومت بناتے جو مرضی ان کا کرنا تھا لیکن آپ ہم سے پہلے گئے اور آپ کے بعد ہمیں یہ دن دیکھ دیکھنے کو مل رہے ہیں پھر بھی بی سلام اللہ علیہ و تقس و علیہ قصت بکر و انفاطحِ خالد ابن ولید اور قرآن و عمر بن الخطاب و جمع الناس اخراج امیر المین علیہ البی علابۂ ثقیفت بنی ساحدہ بی بی سلام اللہ علیہ اپنے بابا کے وفات کے واقعات بابا کو سنائیں گی کہیں گے بابا کہیں گی بابا کہیں گے بابا امام جعفر صادق علیہ صاحب کا فرمان ہے کہ بابا آپ کی جب وفات ہوئی دنیا سے ابو بکر نے خالد ابن ولید اور قنفز اور عمر کو بیجا ہے کہ جاؤ علی علیہ السلام کو لے کے آؤ کہ مجھ سے بیعت کرے اور وہ لوگ بہت بڑی فوج لے کے آئے تھے جمع الناس لوگوں کو سینکڑوں کے حساب سے ہزاروں کے حساب سے لوگوں کو فوج لے کے آئے تھے کہ نے بیعت لینا ہے ونقول ليك يا واشتغال امير المؤمنين عليه بعد وفاه رسول الله صلى الله عليه واله بضم ازواجه والرسول باك صلى الله عليه واله وسلم رسول باك صلى الله عليه وسلم کے بعد مشغول وسقيفي بن ساعده وغيره تج مني جا سکتے ورسول باك صلى الله عليه واله وسلم كأهل خانه ازواج كي ديك بالكرنا وتعزيتهم وجمع القران وقضاء دينه قران کو جمع كرنا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے جو قرضے تھے ان کے چکنے کے واقعات یہ سب بی بی سلام اللہ علیہ وسلم سنائیں گے بابا کو وہ انجاز ادا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو لوگوں کو وعدہ وعدے دیے تھے کہ فلاں کو میں تمہیں اگلے سال اتنا پیسہ دوں گا تم کو اتنا دوں گا وہ سب امیر المون علیہ السّلام نے چکا دیے وہ وعدے کی پیغمبر نمبر کے وہی فیمان ہے الفدرحم اور یہ بہت زیادہ رقم تھا اسی ہزار بنتے تھے بابا با افیہ تلید ہو تعارفہ تلید بولتے ہیں قدیم اور جدید کو قدیم اور جدید جلید جدید تعارف قدیم امیر المؤمنین علیہ صلاۃ وسلم نے اپنے ان کے ہاتھ میں جتنے تھے سامان تھے سب بیچ دے یعنی ان کے پرانے اور نئے جتنے اشیاء تھے سب بیچتے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرضے چکانے کے لیے اور اہل بیت بیلیہ اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے وعدے دینے کے لیے وقع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سب اپنے پرانا نیا سب بیچ دیا اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے قرضے چکا دیا اچھا وقول عمر اخرج يا علي الى ما اجمع عليه المسلمون والا قتلناك بي بي سلام الله عليه اب سنائیں گے بابا کو کہ بابا ایک وقت تھا کہ عمر ائے تھے اخرج يا علي سلام الله علي نکل جاؤ یہاں پہ بیعت والا ما قتل کریں گے جانس کو بابا وہ ہمیں وقول فضه جاريه فاطمه ان امير المؤمنين عليه سب مشغول والحق له ان انصفتم من انفسكم وانصفتموه اور فضا اس وقت رضی اللہ تعالیٰ عنہ انہوں نے جواب دیا تھا عمر کا کہ امیر المولین علیہ السلام نہیں آ سکتے وہ قرآن جمع کر رہے ہیں اور اگر تمہیں انصاف ہے تو حق امیر المعمین علیہ السلام کا بنتا ہے خلیفہ تو وہ ہے وہ کیوں بیعت کرے ابو وکر کی وہ جم احم الجزل والط بال الباب اور بی بی سلام اللہ علیہ بابا کو سنائیں گی کہ بابا ان لوگوں نے بڑا فوج لے کے آئے تھا ہمارے گھر کے باہر اور لکڑی لے کے آئے تھے جلانے کے لیے ہم اس گھر کو چلائیں گے لکڑ لے کے آئے تھے لإحراق بيت امير المؤمنين وفاطمه والحسن والحسين وزينب وام كلثوم وفتزة يهم ان لوگوں کو زندہ جلاएंगे اگر یہ بیعت نہیں کریں امير المؤمنين عليه السلام میں فاطمه سلام الله عليها حسن ہے حسين ہے ام ہے زينب ام زينب زينب ام كلثوم اور فضة. سلام الله عليه وإذ واذرامهم نار على الباب اور پر لوگوں نے گھر بابا وخروج فاطمه اليهم وخطابهم لهم من وراء الباب اور بی بی سلام الله علیها بابا کو سنائیں گے کہ بابا میں ان کے پاس گیا تھا دروازے پہ تمام حجت کے لیے کہ شاید میری حیا کرے شاید میری حیا کرے یہ لوگ واپس نکل جو واپس پلٹ جائیں میں گیا تھا میرے سے بات کی تھی میں نے کہا تھا یہ وای يا عمر ما هذه الجرئه على الله وعلى رسوله میرے کہتا ہے عمر یہ واي ہو تو چپ لا أنت إذن يدك يا عمر؟ يا الله والرسول صلى الله عليه وسلم في تريد أن تقطع نسله من الدنيا وتفنيه وتُطفِي نور الله والله متم نوره بی بی سلام اللہ علیہ نے عمر سے کہا تھا اس وقت اور یہ سب کن کی, کی جملات عزیز یہ حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کے جملے ہیں کہ ایک دن آئے گا کہ بی بی سلام اللہ علیہ بابا سے اس طرح شکایت کریں گی بی بی کہیں گی کہ بی بی میں نے عمر سے یہی کہا تھا کہ تم اس طرح جرأت کر رہے پیغمبر پر تم چاہتے ہو کہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل دنیا سے کاٹو ان کی نسل کو فنا کر دو اور اللہ کے نور کو تم بجھا دو والله متم نوره تم یہ نہیں کر سکو گے عمر اللہ اپنے نور کو کامل وانتهاره له عمر نے سامنے سے چیخ مارا تھا سلام الله علیہ بی بی اس پہ وَقَوْلِ وقوله كفي كفي يا فاطمه فليس محمد حاضر صلى الله عليه واله وسلم اور اس نے کہا تھا کہ كفي خاموش خاموش بس کرو يا فاطمه سلام الله عليها. وليس محمد حاضر محمد بنية صلى الله عليه وسلم وبابا بتر بڑا ناشتہ تھا وہ نہیں اب یا اتيه بالامر والنهي واب ملائكه بھی نہیں ا رہے نہ محمد حاضر ہے نہ ملائکہ ا رہے ہیں اس کے پاس صلى الله عليه وسلم بالامر والنهي والزجر من عند الله وما علي الا كا كأحد المسلمين علي بھی ایک مسلمانوں کی طرح علی کا کوئی خاص پوزیشن نہیں وہ بھی ایک صحابی ہے ایک مسلمانوں کی طرح فاختاري ان شئت خروجه للبيع بيعه ابي بكر او احراقكم جميعا غير شاتي زندرانا أنا تو اس بيعت ابو بكر سوى إلا پورے گھر فقالت وهي باقيه اللهم انا اليه اللهم اليك نشكو فقد نبيك ورسولك وصفيك وارتداد ام امته علينا. بيبي سلام الله عليها نے اس وقت فرمایا تھا کہ پروردگار ہم تیرے میں شکایت کرتے ہیں. فقد نبيك تیرے نبيك کی وفات وید.

جو حق اللہ توني نبي صلى الله عليه وآله وسلم کو أبني نازل کتاب كتاب دیا تھا ہمیں دیا يسب وہ حق وهمسي لينيك يا يهبعين فقال له عمر دعي أنك يا فاطمة أستغفر الله ربي همقات النساء فلم يكن الله ليجمع لكم النبوة والخلافة وأخذت النار في خشب الباب ومر رئيس وقاتا كي یہ عورتوں کی جو بے وقف نہ باتیں ادھر نہ کیا کر اللہ تعالیٰ آپ کو نبوت اور خلافت نہیں دے گا نبوت بھی آپ کے خاندان کا خلافت بھی آپ کے خاندان کا یہ ہی ہو ہی نہیں سکتا اور اس وقت دروازہ کا جو لکڑ تھا اس کو آگ لگی تھی آگ ان لوگوں نے لگا, لگا دیا دروازے کو آگ لگا دیا قنفس جو تھا وہ عمر کا غلام تھا اس نے اپنا ہاتھ آگے کیا ہے کہ دروازہ کھول دے. وضرب عمر لها بالصوت على عضدها حتى صار كالدملج الاسود. وضرب عمر لها عمرنا وريس ماره وانكبا بيبي سلام لها كبازوبر. وہ ایک بازو بند بلک وہ اس کا جو ہے کالا نشان بن گیا تھا ان کے بازو مبارک پر وہ رق الباب رج اور لاتی لات مارا اس نے دروازے کو حت اصاب بتنا وہی حامل محسن اور اس نے لات مالا دروازے کو بی بی سلام اللہ دروازے کے پیچھے ہیں اور وہ حاملہ ہیں ان کے پیٹ میں بچہ ہے محسن علیہ السلام کے پیٹ میں صفت اشور و اسقاطها اياه و بي بچا جو ہے اسی وجہ سے وہ سخت ہو گئی حضرت محسن علیہ السلام کی شہادت ہوئی وهجوم عمر و قنفذ وخالد بن الوليد وصفق فخده حتى بدا قرطاها تحت خمارها وهي تهجر بالبكاء اور پھر عمر قنفذ خالد بن الوليد لعنهم الله تعالى یہ گھر میں زبردستی داخل ہو گئے اور <applause> وہ سب کو خدا مطلب ان نے ان کے چہرے مبارک میں گستاخی کیا اتنا <اہ> زور سے مارا ہے کہ ان کے گوشوارے پردے کے نیچے سے

شهيد كي وخروج أمير المؤمنين عليه السلام من من داخل الدار مُحمَر العين حاسرة أمير المؤمنين عليه السلام جلديه سِعر كه أندر سِء بَهار أُنْكَ أَعْنَقُ أُنْكَ أَعْنَقُ سُرْخَتَهُ أُنْكَ حَتَّى أَلْقَى مَلَاءَ ملاءتها مَلَاءَتَهُ عَلَيْهَا. أمير المؤمنين عليه السلام نبيٌّ تشادر أَزِتَ زهراء سَلَامُ الْأَحَدَالَةَ وضمها الى صدره اونكو ابن ابن وقوله لها يا بنت رسول الله قد علم قد علمت ان اباك بعثه الله رحمه للعالمين فالله الله ان تكشفي خمارك وترفعي بناصيتك فالله يا فاطمه لئن فعلت ذلك لا ابقى الله على الارض من يشهد ان محمد رسول الله ولا موسى ولا عيسى ولا إبراهيم ولا نوح ولا آدم ولا دابة تمشي على الأرض ولا طائرا في السماء إلا أهلكه يا بنت النبي يا بنت رسول الله صلى الله عليه وآله آب بخو بي جانتنے کہ اللہ تعالیٰ نے آپ والد کو رحمت للعالمين مناكب کے بے الله آپ کو اللہ الله واسطہ دیتا ہوں آپ کو اللہ ناسیہ بولتے ہیں جو پیشانی پہ ہوتا ہے یہ بال اگر وہ دعا کے وقت اٹھاتے ہیں ٹھیک ہے نا اپنا ناسیہ اپنے سر کے بال جو ہے دعا کے طور پر اور استغاثہ کے طور پر اوپر نہ کریں فو اللہ یا فاطم اللہ انفاع اللہ کی قسم یا فاطمہ زہرہ اگر آپ نے یہ کیا تو اللہ کی جانب سے عذاب آ جائے گا دنیا میں کوئی پرندہ کوئی چرندہ کوئی جانور کوئی کلمہ پڑھنے والا نہ لا اللہ محمد الرسول اللہ نہ عیسیٰ عیسیٰ و... روح اللہ نہ موسا کلیم اللہ کوئی کلمہ کو وہ نہیں رہے گا اللہ کی جانب سے عذاب آئے گا سب کے سب لوگ دنیا کے سب کے لوگ فرام ہو جائیں گے آپ نفرین نہ کریں آپ لانت نہ کریں ثم قال يا ابن الخطاب لك الويل من يومك هذا وما بعده وما يليه اخرج قبل ان اشهر سيفي فافني غابر الامه پھر امیر المؤمنین علیہ السلام عمر کی طرف رخ کیا ہے اے بدکارہ عورت کے بیٹے نکل جا یہاں سے تجھ پہ اللہ کی لعنت لك تجھ پہ اللہ کی لعنت یہاں سے نکل جائے اس سے پہلے کہ میں تلوار نکال دوں اور میں اس امت فخرج عمر وخالد بن ولید وقنفض عبد الرحمن بن أبي بكر فصاروا من خارج الدار تو پھر یہ نکل گئے یہ باگ کے نکل گئے عمر جلی سے خالد بن ولید بھی کھسک گیا قنفض یہ سب وصاح أمير المؤمنين عليه السلام بفِضَّة یا فضل مولات مولاتك امير المؤمنین عليه السلام نے پکارا فضل کو فضل اپنی اپنی سیدانی کو سنبھال لو فقبلی منہا ما تخبل ہن نسا جا اہل مخاد میرا رف حصی دل اس کے پاس آ جاؤ ان کو سنبھال لے کہ ان کو جو دروازے پہ جو ٹوکر لگی ہے اور ان کو جو صدمہ ہوا ہے اس کی وجہ سے ان کی جو ہے بچہ شکم مبارک سے نکلنے لگا ہے مخاض جو ہے نا درد ولادت کو بولتے ہیں مقاد وہ بچہ سخت ہو گیا بچہ نکلنے لگا اچھا فاسقطت محسنہ تو حضرت محسن علیہ السلام کی سخت ہوئی اس وقت فقول امیر المعنین علیہ السلام فعنٰ لاحق بجده رسول اللہ صلی اللہ علیہ والہ الیہ امیر المعین علیہ السلام نے سخت فرمایا تھا کہ یہ بچہ اب اب اپنے جد اپنے نانا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس جائیں گے اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے شکایت کریں گے وحمل أمير المؤمنين عليه السلام في سواد الليل والحسن والحسين وزينب وأم كلثوم إلى دور المهاجرين والأنصار يذكرهم بالله ورسوله وعهده الذي بايعوا لله بايعوا الله ورسوله وبايعوه عليه في أربعة مواطن حياة رسول الله صلى الله عليه وسلم حضرت زہرا سلام اللہ علیہ بابا سے شکایت کریں گے کہ بابا حضرت امیر المومنین علیہ السلۃۃ وسلم رات کی تاریکی میں مجھے امام حسن علیہ السلام امام حسین علیہ السلام کو لے کے جاتے تھے مہاجر انصار کے گھروں پہ اور ان کو یاد دلاتے تھے کہ اے مہاجر انصار تم لوگوں نے وعدہ کیا تھا تم لوگوں نے بیعت کیا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے چار جگہوں پہ بیعت کیا تھا میری امامت پر ایک دفعہ نہیں چار دفعہ تم لوگوں نے بیعت کیا

فإذا اصبح قعد جميعهم انه ثم يشكو اليه امير المؤمنين عليه السلام والسلام اور جب صبح جاتی و... امير المؤمنين عليه الصلاه والسلام المحن العظيمه التي امتحنا امتحنا بها بعد بير امير المؤمنين عليه لبوشاي فرمائیں گے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارگاہ میں کہ ان کے ساتھ جو ظلم ہوا ہے ان کے ساتھ جو ظلم ہوا اور جو ان پر نازل فرمائن.

انتیس صفحات پر مشتمل ہے ٹھیک ہے نا اب بھی میں نے دو تین اس کے پڑھے خدمت اللہ تعالیٰ کو ذرا خیر تو میرے محترم ناظرین یہ حضرت بی بی سلام اللہ ال کے جو مصائب ہیں میں یہ میرا مقصد یہ نہیں تھا کہ میں مصائب پڑھوں آپ کو رلاؤں میرا مقصد یہ تھا کہ حضرت بی سلام اللہ علیہ کے جو شہادت کا واقعہ ہے نا وہ کہتا ہے کہ صرف کتاب سلیم میں یہ بکواس ہے لوگوں کی کہ صرف کتاب سلیم میں یہ بہت زیادہ کتب ہے ابھی میں نے بہت کم پڑھا ہے اس کی بہت زیادہ روایات ہیں

لا لا نذكر اهل البيت عليهم السلام كده شنو قال لا لا نذكر اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجها يا الله يا الله يا الله <الأهل بيصال على اللحن player> يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا محمود بحق محمد ويا عالي بحق علي ويا فاطر السماوات والأرضين بحق فاطمة الزهراء ويا فاطر السماوات والأرضين بحق فاطمة الزهراء ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الاحسان بحق الحسين فروردگار توج محمد وآل محمد عليهم السلام کے واسطہ ہے اپ اخری حجت کے فرج میں تعجيل فرما فروردگار امير المومنین عليه الصلاة والسلام کی نصرت فرما فروردگار حضرت امير المؤمنين عليه الصلاة والسلام کی نصرت فرما فروردگار ان کی فرزت کی تحر زهور میں تعجيل فرما امام عصر عليه الصلاة والسلام کو اذن خروج عنایت فرما پروردگارہ ان کے ظہور کے راستے میں جو رکاوٹیں ہیں پروردگارہ ان کو برطرف فرما پروردگارہ اگر تجھے قربانی چاہیے اس راستے میں فدیہ چاہیے تو پروردگارہ ہم حقیر ہم روسیا حاضر ہیں پروردگارہ پروردگارہ اپنے فرج کے حجت میں تاجیل فرما ان کو اذن خروج عنایت فرما ان کے دشمنوں کے منہ کالا فرما امیر المؤمنین علیہ السلّۃ والسلام حضرت زہرہ سلام اللہ علیہ کو نصرت کا جو تو نے وعدہ تھا فرمایا اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو ہر مقام پر جب بھی اہل بیت علیہ وسلم کی مظلومیت کی ذکر آئی ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے امام عصر علیہ السلام کا ذکر فرمایا یا اللہ تو نے اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے وعدہ دیا ہے اہل بیت علیہ السلام کی نصرت کا ان کی فتح کا ان کی شیعوں کی سربلندی کا اپنے حجت کے فرج کے ساتھ پروردگار وہ وعدہ کامل فرما پروردگار اپنے ولی کے فرج میں تعجیل فرما ان کو اذن خروج عنایت فرما ان کے شع کے تعداد میں اضافہ فرما ان کے خالص شیعوں کے تعداد میں اضافہ فرما ان کے دشمنوں کو لعنت فرما ان کے دشمنوں پہ اپنے عذاب نازل فرما ان کے دشمنوں کا منہ کالا فرما پروردگار ہمیں آل محمد علیہ السلام کی خدمت کرنے کی توفیق عنایت فرما پروردگار حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے دل کی تسکین فرما امام آصر علیہ السلام کے ظہور کے ساتھ ان کے زخموں پہ مرہم رکھ امام آصر علیہ السلام کے ظہور کے ساتھ اللہ صلی اللہ علیہ و و اب ابھی آپ کے کچھ کال لیں گے میرے محترم ناظرین یا السلام علیکم جی السلام علیکم علیکم السلام یا علی مدد کیسے ہیں حسن خیریت اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر دے خدا آپ کو عزت ماشاءاللہ کافی دیر سے قبلہ میں پروگرام دیکھ رہا ہوں اور جس طرح آپ بی بی کے حق میں آواز اٹھا رہے ہیں وہ بی بی جی کے جس کا پہلو شکستہ ہے ان کے ایام چل رہے ہیں ان کے ہوں کہ وہ آپ کو بارگن عظیم عنایت فرمائے دل, الہي ل... الہي دل... الہي الہي پارا, پارا کر دیا آپ. ایسے ایسے مطالب سنا ہے آپ نے کہ دل دل کر رہا ہے کہ آپ زندہ ہی نہ رہے ہم مر جائیں ہم وہ عباد رکھے اجازت دے تو قبلہ بس میں حاضر ہوں کہ آپ کی خدمت میں ایک سلام کا نظرانہ پیش کر دوں بی بی کی بارگاہ میں اور جتنے سننے والے ہیں اجازت دیں اگر تو جی بسم اللہ جی بسم اللہ <laughs> بر محمد محمد اللہ اللہ تیری امت میرے <laughs>

پیا بابا سے میرے گھر کو جلایا بابا راکھ تھی شو لیتے سہن میں بوئے بچے یا دھواں ارے میرے بیانر در ہٹا کے مجھے تیری امت نے میرے کو جلایا اور کبلہ عجیب مصیبتیں بی بی کیا بیان کرتی ہے اپنے بابا سے کہ لوٹ کر آئی تو چہرہ بھی میرا زخمی تھا ارے میری زینب کو میری شید پہنا میرے بالوں سے سنایا بابا ارے کو کون ارے کون ساد کون ساد آپ کی بیٹی نہ گئی ارے بات کرنا تو در سے باہر بابا ارے ری امت کو جلایا بابا اور عجیب غربت ہے بی بی بیس جگہ حسن بھائی غور کیجیے گا مصرے پہ جس جگا رک رک کے اجازت ارے وہاں

کرج ارے چلے کر دیپ دشمن ہری مجھ سے چڑا بابا, بابا کو جلایا بابا اور خود یہ دیکھا ہے تیری شہر کی دیوار زہرا ارے خود یہ دیکھا شہر کی دیواروں ارے کیسی کے ہاتھوں میں رسیا ب

بسم اللہ بھائی السلام علیکم السلام علیکم شیخ الحمد جی میں زیادہ تفصیل میں جانے جانے کی ضرورت نہیں میرے سوالوں کے اوپر صرف اسی طرح اور نام میں جواب دیجیے گا آپ کی حالت بھی بہت خراب ہے اور سر جی ایک عمر ہی کہتا ہے کہ بہار الانوار جلد نمبر 30 صفحہ نمبر ایک سو پچہتر میں مولا علی کہتے ہیں کہ ہمارے گھر کا دروازہ نہیں تھا ہم نے پردہ لٹکایا ہوا تھا مجھے ہوا تو بالکل جھوٹ لگا کیونکہ میں آپ کو جواب کیونکہ اس نے صرف اتنا ہی بارد کہا تھا اور کچھ نہیں کہا تھا میں آپ کو بتا دوں ٹھیک ہے اب یہ میرا پاس جلد نمبر تیس ہے کیونکہ میں نے اس سے ایک مطلب پڑھنا تھا لیکن میں نے نہیں پڑھا آپ کی خدمت میں آہ

لیکن اس جلد سف... <نسلام> نمبر ایک سو پچہتر نمبر... دیکھو یہ بھی ہے یہ اس میں اس طرح کی کوئی بات نہیں ہے ابھی میں آپ کو دکھاتا ہوں کہ وہ میدینہ میں گھروں کے دروازے ہوتے تھے میں وہ آپ کو قرآن سے دکھاؤں گا حدیث سے دکھاؤں گا ٹھیک ہے نا اچھا ہاں تھینک یو سر مزید کوئی سوال تو نہیں ہے خدا حافظ آپ کو جواب آپ آن لائن جواب لے لے اچھا پھر سن لو یہ جو ہے دیکھیں ان کے اپنی کتابوں میں اچھا میں آپ کو دکھا دیتا ہوں آم. مثلا یہ ہے شرح ادب مفرت ہے بخاری کی محمد ناصر الدین البانی جی. کی, کی کتاب ہے جز نمبر ایک یہاں پہ ادب مفرت میں بخاری یہ سن دو ہزار تین میں چھپی ہے یہاں پر ملاحظہ فرمائیے باب البنا میں یہاں پر آپ کی خدمت میں عرض کریں کہ حدیث یہ ہے عدیث یہ ہے ان ہورا فلانے نے محمد ابن لال کہتا ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کے گھر دیکھے تھے من جرید ان مصورت ان بمصوح الشعر اچھا فسالتو ان بیت عائشہ فکان بابو من وجہت الشام میں نے عائشہ کے گھر کے متعلق پوچھا تھا کہا تھا کہ اس کا دروازہ جو تھا شام کی سائیڈ پہ تھا فقولتو مصرعان کانا او مصرعائن اس در کے جو ہے دو پل لیتے یا ایک پل لیتا دروازہ جانا دروازہ کے دروازہ وہ ہوتا ہے کہ ایک ہی جاتا يا دو پیس ہوتا ہے نا دو پلے ہوتے ہیں تو میں نے پوچھا کہ عائشہ تو اس نے کہا بابا واحدا قلت من اي شيء كان؟ كان من عرعر او ساج وعرعر يا ساج کی کہ لکڑ سے المسرعان بابان منصوبان ينضموا جميعا مدخلهما في الوسط مسرع الواحد احد جزئی مسرع دروازے کا جو مسرع ہوتا, ہوتا ہے وہ جو اس کا پلہ ہوتا ہے کلتا ہے نا أكسي، سيء سجل اور سبل الهدى والرشاد في سيره خير العباد جزء الثالث يا بي الباب الثالث قال في الروض كانت بيوته صلى الله عليه وسلم تسعه النبي الكريم صلى الله عليه وسلم كانت نو بيماتنا تو نو گرتے. بعضها من جريد مطين بالتين كوتش غراي ستا جو انه نه كجور كي درخت كي پتوں سے بنائے تھے لیکن اس پہ اوپر سے وہ مٹی مٹی پانی ملا کے مڈ مڈ سے بنایا تھا وسقفها من جريد ان سقف کس سے ہوتے تھے پتوں سے ہوتے تھے وبعضها من حجاره مرضومه فوق بعضها فوق بعض اور بعض ان کے گھر ہوتے تھے جو پتھر سے ان کے دیوار پتھر سے بنتے تھے وسقفها من جريد ايضا ان, ان سقف بھی جريد سے بنتے تھے اچھا میں اپ کی خدمت میں مزید عرض کروں اچھا اسی کتاب میں سورہ مبارک نور میں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم الشّۃ علام عامہ حرج ولا الاعرج حرج ولا المریض حرج ولا ان من ولاکل ابا تو اگر آپ کسی کے گھر جاتے ہیں اگر وہ یہ سورہ مبارک نور ہے آپ بعد میں پورا آیت پڑھ لیں اس پوری آیت پڑھنے کی مجھے ضرورت نہیں یہ سفر نمبر آیا نمبر سکسٹی ون سورہ نور اس میں یہ ہے اگر آپ کسی کے گھر جاتے ہیں اگر وہ کس کا گھر ہے اگر آ, آپ کے باپ کا گھر ہے یا آپ کے ماں کا گھر ہے یا آپ کے بھائی کا گھر ہے یا آپ کے بہن کا گھر ہے یا آپ کے چاچے کا گھر ہے یا آپ کے پوپی کا گھر ہے یا آپ کے ماموں کا گھر ہے یا آپ کے خالے کا گھر ہے او معاملہ تم مفاد یا اس شخص کا گھر ہے آپ کے دوست کا گھر ہے جس نے گھر کا چابی آپ کو دیا ہے اب آپ وہاں جاتے ہیں وہاں پہ آپ کو کھانے کی اجازت ہے وہاں سے وہ وہ نہیں بیا نا اگر وہ نہیں بیاں اگر وہ کچھ کہتے بھی نہیں ہے تم بغیر اجازت کے وہاں سے کچھ کھا سکتے ہو اگر وہ ایسے لوگ ہیں چاچے کے گھر خالے کے گھر یا ان کے جاتے ہیں تو کچھ کھانے کی منع نہیں ہے اب ان میں ایک علاوہ دوسروں کے گھر جاتے ہیں تو ان سے اجازت لے لو اچھا تو وہ وہ جو حدیث آپ بتا رہے ہیں وہ ایک حدیث ہے ہمارے کتاب خصال میں آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ کتاب خصال میں حدیث ہے شیخ شیخ مفید رحمت شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ وہ حدیث وہ کافی لمبی حدیث ہے کتاب خصال شیخ صدوق رحمۃ اللہ علیہ میں وہ جلد نمبر تیس بہار میں نہیں ہے وہ یہاں پہ کتاب خسال میں یہاں پہ ایک بہت لمبی حدیث ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انبیاء علیہ السلام کے چار جگہوں پہ امتحان لیا ہے صفحہ نمبر تین سو چونسٹھ میں شروع ہوتی ہے پھر وہ آگے جا کے کئی صفحوں کے بعد صفحہ نمبر تین سو تہتر میں امیر المؤمنین علیہ السلام فرماتے ہیں یہ ہجرت کے شروع کے واقعہ ہے جب ابھی ہجرت ہوا ہے ٹھیک ہے نا ہاں ہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوسروں کو اپنا حق دوسروں کو دیتے تھے یعنی ان کے ان کے پاس اگر پیسے آتے تھے تو وہ اپنے اہل بیت پہ کم خرچہ کرتے تھے دوسروں کو زیادہ خرچہ کرتے تھے تاکہ یہ لوگ مسلمان ہو جائیں ایمان لائیں فقیر ماشا. فقراء پر مسلمانوں پر یا جو فقیر بھی نہیں تھے ان پہ ان کو بھی وہ کھلاتے تھے پلاتے تھے ان کو ہدیہ دیتے تھے اچھا بلی نے مرتن و بشد اخرا رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بعض بعض دفعہ نرمی کے ساتھ اور بعض دفعہ سختی کے ساتھ لوگوں کو وہ فشا مرة وبالسيف أخرى. بعض دفع انتظر كرتد. دراتي تد. بعض دفع تلوارج ساد. حتى قد كان لقد كان من تعلفه لهم أن أن كان الناس في الكر والفرار والشبع والري. في الكر والقرار والشبع والري. نبيه الكريم صلى الله عليه وسلم كمهرمانيكي وجاسم. انك عتاك وجاسم. يتكسب مدينة وليهم كي وجاسم. سب كي هاي ارام اسايش

ہمارے گھروں میں ہمارے گھروں کے دیوار نہیں ہوتے تھے ہمارے گھروں کے چھت نہیں ہوتے تھے ہمارے دروازے نہیں ہوتے تھے مگر وہ کیا چیز مگر جو ہے وہ درخت کے پتے درخت کے پتے وما اشبہا اور اسی طرح ولا وط علینہ ولا دثار علینا اور ہمارے پاس کپڑے بھی نہیں ہوتے تھے اور ہمارے پاس جوتے بھی نہیں ہوتے تھے یتدا ولاث الواحد في الصلاة اکثر ہونا اکثر یہ ہوتا تھا کہ نماز پڑھنے کے لیے بھی نا کیونکہ عورت کے لیے نماز پورا بدن چھپانے کے لیے وہ پورا فل لباس اس کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ فل لباس جو ہے وہ ایک دوسرے سے قرض لیتے تھے کہ نماز کا وقت ہو گیا ٹھیک ہے نماز اس طرح پڑھتے تھے کیونکہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دوسروں کو جیسے اللہ نے ان سے وعدہ لیا تھا کہ اپنوں دوسروں کو اثار کرو دوسروں کو زیادہ دے دو اپنے لیے کم لے لو اچھا اللہ علی ولیام احمد اور اسی طرح در رات گزر جاتا تھا تو, تو یہ جو ہے ہجرت کے آغاز کی بات ہے یہ ہمیشہ کی بات نہیں ہے ہمیشہجت کے آغاز چیز. کی بات ہے ہاں اور یہ بھی یہ کہ ان کے گھر کی دیوار اور چھت وغیرہ پتے کے تھے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آخر تک اسی طرح تھا اس کا مطلب یہ آخر کیونکہ وہ روایت بہت زیادہ ہے اور پھر یہ ہے کہ دیکھیں ایک دو گھر ہوتا ہے نا ہاں ایک گھر ہوتا ہے صحن ہوتا ہے وہاں پہ ایک دروازہ وہ تو ہوتا ہے اور ایک دروازہ اندر کا ہوتا ہے یہ ہو سکتا ہے اندر کے دروازے کی بات کر رہے ہیں اور جو گھر کے باہر کا دروازہ ہے اس کی بات نہیں ہو رہی ہے اوکے تو یا اس میں اس حدیث میں بھی یہی ہے کہ جس میں عمر حملہ کیا تھا تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امیر المن علیہ اندر تھے اور حضرت زہرا سلام اللہ علیہ جو گھر کا جو سہن کا دروازہ ہے وہاں پہ آئے آئی تھی وہاں ٹھیک ہے نا تو اس کی بات ہو رہی ہے بہرحال تھینک یو سر آپ کا اگلا سوال کیا اچھا اچھا یہ پاکستان میں بہت پاکستان ہندوستان میں بہت جو ہے برا رواج ہے عمر بکر عثمان کو حضرت کے القاف سے پکارا جاتا ہے آپ اس اس بارے میں کیا کہتے ہیں کوئی بات نہیں وہ تقیم ہے وہ مجبور ہیں وہ تو اقلیت میں رہتے ہیں کیا کریں ان کے پڑوس اچھا وہ جاب جان کرتے ہیں وہ کیا کریں وہ اگر وہ ان کو تھوڑا بہت احترام نہ دکھائیں لچک نہ دکھائیں تو ان کے لیے جینا مشکل ہو جائے گا ٹھیک ہے نا اچھا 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 یہ آپ جو دعا کرتے ہیں اپنے پروگرام کے پہلے یہ کس طرح کی دعا ہے اور یہ کب کرنی چاہیے ہمیشہ کرنی چاہیے کون سی دعا آپ جو کہتے ہیں یا ارحم ارحم الراحمین یا الراحمین ہاں یہ اگر آپ اللہ کو تین دفعہ یا ارحم الراحمین کہہ کے پکارو تو اللہ تعالیٰ آپ کو آپ کی دعا کو قبول کرے گا ٹھیک ہے نا یہ دعا یارحمر یار دفعہ پوری دعا دعا وہ دوسرا اس سے آگے جو ہے یا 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 محمود و بحق محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ وہ دعا ہے جو حضرت عدم علیہ السلام کو جبریل نے سکھایا تھا اپنے طوبے کے وقت اللہ کو اس طرح توبہ کرو اللہ کو اس طرح پکارو اللہ تعالیٰ توبہ قبول کرے گا اوکے آخر سوال آخر سوال جی جی چھوٹا اچھا قاتل اظہارہ پر نماز میں خنوت میں لانت کر سکتے ہیں بالکل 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 کر سکتے ہیں بالکل تھینک یو سر تھینک یو سر تھینک یو اللہ آپ کو تھینک یو سر جناب السلام علیکم وعلیکم السلام یا علی مدد یا مدد جی بات کرنا اچھا مجھ سے ابھی آپ تو سیدہ کے مسائب سنا رہے تھے تو سوال مجھے کرنا مناسب تو نہیں ہے لیکن پھر بھی دو سوال ہیں جو میں آپ سے کروں گا ایک یہ سوال تھا کہ مناسب نہیں ہے تو نہ کرو بھائی مناسب نہیں ہے تو نہ کرو مطلب آپ کو پتہ کہ مناسب نہیں ہے تو نہ کرو لیکن ایک سوال جو ہے وہ میں کرنا چاہتا ہوں اوکے okay, ایک سوال کرو اچھا میں مطلب پہلے سنی تھا تو ابھی مطلب ابھی بھی مطلب پڑھ رہا ہوں نماز ویسے لیکن میں نے ایک سنت سنی مولوی تھے ان سے سنا تھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب میں پر گئے تھے تو وہاں پر جو کیا نام ہے کہ اللہ تعالیٰ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہوئے تھے تو انہوں نے جو آواز تھی وہ السلام کی نکالی تھی تو انہوں نے رسول اللہ نے بڑا حیرانگی سے یہ کہا کہ یہ تو علی کی آواز ہے تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا تھا کہ اے رسول میں نے آپ کے اندر کا جو دل ہے وہ پڑھ لیا کیونکہ آپ کو بہت زیادہ محبت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مولا علی سے آپ کو بہت زیادہ محبت ہے تو اس وجہ سے میں علی کی جو آواز میں آپ رہا ہوں تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب میں نے سائیڈ پر دیکھا تو مولا علی علیہ السلام بھی وہاں پر کھڑے ہوئے تھے تو یہ جو یہ میں آپ سے پوچھے یہ کیا سنی کتابوں میں کہیں ہے اور اس کو مجھے نہیں معلوم ہو چاہیے سائٹ پر کڑے کا مجھے نہیں معلوم سنی کتابوں میں میں آپ کو یہ دکھا دیتا ہوں جو یہ کتاب المناقب لے احمد ابن محمد المکی الخوارزمی یہ ایک شیعہ مصنف نہیں ہے یہ جماعت مخالفین کے نہیں مجھے شیعہ کا بھی سوال چاہیے

ابن सुन्नत كساد عبد الله بن عمر से روایت کرتے ہیں سمعت رسول الله صلى الله عليه واله وسلم سئل باي لغه خاطبك ربك ليله المعراج میں نے رسول الله صلى الله عليه واله وسلم کو دیکھا کہ لوگ کسی نے ان سے سوال کیا پیغمبر سے صلى الله عليه وسلم سے سوال کیا باي لغه خاطبك ربك ليله المعراج شب معراج اپ کے رب نے لغت میں آپ سے خطاب کی یعنی کس انداز میں کس آواز میں کس لہجے میں آپ کو آپ سے بات کیا تو رسالت پناہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا خاطب نبی لغت علی اب نبى طالب بن علیہ السلام تو فرمایا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ نے مجھے جو خطاب کیا ہے امیر المؤمنین علیہ السلات وسلم کے لب لہجے میں ان کی آواز میں ان کے ان کے ٹون کے انداز میں اللہ نے مجھے خطاب کیا ہے فألهمني أن قلت يا رب تو الأس وقت مجي إلهام أرسك يا رب أمر رب خاطبتني أنت أم علي يا ها آب مجي سي بات علي عليه السلام كي يا علي عليه السلام مجي سي گفتگو کر رہے ہیں. فقال يا أحمد الله تعالى جانب سے خطاب آیا يا أحمد صلى الله عليه وآله وسلم أنا شيء ليس كالأشياء لا أقاس بالناس ولا أوصف بالشبهات میں ایک ایسی چیز ہوں کسی چیز کی طرح نہیں ہوں میں اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کے لیے لفظ شیع احادیث میں استعمال ہوا اشیاء احادیث میں بھی ٹھیک ہے اللہ تعالیٰ یعنی جو بھی دنیا میں چیز ہے چیز ہے ٹھیک ہے نا لیکن اللہ تعالیٰ ایک چیز ہے جو کسی چیز کی طرح نہیں ہے اللہ تعالیٰ کسی چیز کی طرح نہیں ہے اللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ کا کس, کسی چیز سے قیاس ہی نہیں میں شیع اللہ سکل میں وہ ہوں جو کسی چیز کی طرح نہیں ہوں لا اقاص و میں لوگوں جیسا نہیں ہوں میرا قیاس میری مثال لوگوں جیسے نہیں ہے ولا او صف اور میں شبی کے ساتھ میں میری وصف نہیں ہوتی ہم کہہ دیں اللہ اس شخص کی طرح اللہ کی آواز فلان شخص کی طرح اللہ کی اللہ کی آواز ہی نہیں ہے اللہ کی جب آواز ہی نہیں ہو اس کی آواز یعنی اللہ کا گلا نہیں ہے اللہ کے پیمپڑے نہیں ہیں اللہ کی زبان نہیں ہے ٹھیک ہے نا وہ جسمی نہیں ہے تو میرا وصف

فلم أجد في قلبك أحب إليك من علي بن أبي طالب عليه السلام. ثم أنا ترد دل يسيكو محبوب تر. يسيكو زيادة محبوب تر نهي علی علي عليه السلام. علي بن. دلك ترد دل تاريخ. تاريخ توني كاتسكت. من ترد باطن ترين وبوشيد ترين. ونومي جاكي علي عليه السلام س. زيادة محبوب ترد دل مكوي نهي. وعاجش بمعراج. آبكي مهندارى يوريه. الله اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے مہمان نوازی فرما رہے ہیں فخا تبد کبیلی سانی خیما نقل تو میں نے آپ کو اس لیے خطاب کیا اس کے زبان سے تاکہ آپ کا دل مطمئن ہو جائے کہ آپ میرے مہمان ہیں اچھا آپ یہ جو کہہ رہے ہیں نا کہ امیر المعین علیہ السلام وہاں پہ تھے یہ جو ہے یہ روایت یہ تو بہت زیادہ روایات میں ہے لیکن اس انداز میں نہیں ہے کہ جو آپ کہہ رہے ہیں ٹھیک ہے نا وہ چودہ معصومین علیہ السلام سب ان کا نور اللہ نے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھایا شب میرا

اوکے okay, جناب ہمارے پاس یہ کالر ہیں کالر کو لے ہیں تھے بھائی جناب السلام علیکم السلام علیکم جعلی مدد جالح مدد کیسے ہیں بھائی خیرت سے ہیں کہاں سے کال کیا آپ نے میں کراچی سے ہوں میرا تعزیت پیش کرتے ہیں آپ کے الحمد للہ آپ ٹھیک ہیں حسن بھائی پہلا سوال یہ تھا میرا کہ ابھی میں اس کی ایران رہنے کی بات آپ سے بات میں کروں گا پہلے تو ایک سوال یہ ہے کہ ایک روایت جو ہے یہ عموماً ہم ایران میں سنتے ہیں لوگوں سے کہ کسی آیت اللہ نے جو ہے بہت ریاضت کی اور بی بی سے توسل کیا یہ جاننے کے لیے کہ آپ کی قبر جو ہے اصل وہ کہاں ہے تو ان کو جو ہے وہ یہ میں نے سنی ہے میں نے پڑھی نہیں ہے روایت <تصفح> وہاں دوستان سے سنی ہے قم میں بھی تو ان کو بشارت ہوئی کہ جب تم چاہا کرو کہ میری اصل تربت کی زیارت کرو تو یہاں بی بی معصوم قم سلام اللہ کے روزے میں آ جائے کرو تو کیا یہ کوئی ایسی مستند ہے کوئی بات نہیں نہیں یہ تو خواب ہے مولوی نے خواب میں دیکھا نا مرشی نجفی جفی صاحب کے والد صاحب نے خواب نے خواب میں دیکھا ان خوابوں کی اتنی کوئی ویلیو نہیں ہے حضرت معصومہ قوم سلام اللہ علیہ کی بڑی فضیلت ہے ان کی بہت فضیلت ہے ان کے حرم کی بہت فضیلت ہے اللہ انشاءاللہ میں نصیب فرمائے کہ وہاں پہ مشرف ہو جائیں زیارت کریں لیکن یہ جو ہے یہ خواب یہ خواب ہے کسی کا خواب ہے ٹھیک ہے نا اور قومیران وغیرہ میں ادھر خواب نقل کرنا وہ بڑی چیز ہے خواب نقل کرتے ہیں فلاں نے خواب میں دیکھا نے خواب میں دیکھا ان ان خوابوں سے شریعت ثابت نہیں ہوتی ہے ٹھیک ہے نا ہم حضرت بیوی بی، حضرت فاطمہ معصومہ سلام اللہ علیہ کے زیارت کے فضائل کا کون منکر ہے بھائی ان کی زیارت میں جو معصومین علی... تو نہیں, آ... م... نہیں معصومین علیہ السلام کے بعد ان کی زیارت کا بڑا بڑا فضیلت ہے واقعہ اس میں کوئی شک ہی نہیں ہے اور سرزمین قم ہے م... م... بھی ہے اس بہت ہی مقدس سرزمین بہت ہی پاک سرزمین اور بہت ہی بابرکت سرزمین اور بہت خوش قسمت ہے وہ انسان جو قم میں وہ سکونت رہتا کرتا ہو لیکن بشرط کہ وہ صحیح راستے پر ہو لیکن یہ جو یہ خواب ہے بھائی خواب ہو سکتا ہے صحیح ہو غلط ہو کیا بھائی بس یہ کہ خواب ہے اس کے اعتبار نہیں اور تربت, تربت او جو او جنت جنت البقی کی جو یہ تربت ہے یہ اس کی کوئی سند ہے کوئی مستند ہے کیونکہ وہ تو کر دیا ہے ابھی نے خواب کہا تو میں جب قم میں تھا میں نے بھی ایک دفعہ خواب دیکھا تھا آپ دیکھا تھا وہ کہہ رہے تھے کل جو ہے میں نے حرم دیکھا حرم میں اس زمانے میں قم میں تھا میں نے دیکھا خواب میں کہ کل بی بی سلام اللہ علیہ حرم میں تشریف لا ہیں ہیں لا رہی ہیں حضرت فاطمہ حرم بی بی حضرت معصوم وسلام علامت اللہ علیہ تو اس طرح یہ خواب ہوتے ہیں بھائی یہ کوئی شریعت نہیں بنتی ان سے ٹھیک ہے نا ہاں وہ فلان مولوی نے خواب میں دیکھا فلاح مولوی نے خواب میں دیکھ. یہ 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 چیزیں آپ چھوڑ دیں خوابوں کو خواب جو ہیں بھائی فلان نے خواب میں دیکھا یہ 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 جو ہے یہ یہ انس... حادیث روایات اہل بیت علیہ السلام نے جو کہا کیونکہ اس کی اس خواب جو ہے نا اس کے لوگ پھر غلط فائدے اٹھاتے ہیں اٹھاتے ہیں پھر ان کو اور اور طرح کے بھی خواب نظر آنے شروع ہو جاتے ہیں ایک دفعہ دروازہ آپ نے کھول دیا نا پھر ان کو خواب نظر آتا ہے کہ فلانی آدمی اللہ کا ولی ہے وہ پھر آپ اس کی اتباع کرو اہل بیت علیہ السلام نے کبھی یہ نہیں بولا کہ تم اپنے خوابوں کا جو ہے پیروی کرو تم کس کی پیروی کرو تم اہل بیت علیہ السلام کی پیروی کرو بہت سارے لوگ غلط خواب بھی دیکھتے ہیں ہاں بالکل غلط خواب بھی لوگوں کو نظر آتے ہیں جی ہاں حسن بھائی یہ جو آپ ابھی یہ ساری چیزیں روایات ہمیں دکھا رہے تھے ہماری اپنی हुँ. کتابوں سے تو اس سے हुँ. ایک بات تو طے ہے کہ حضرت عمر صاحب جو ہے جنت میں تو نہیں جانے والے نہیں بھیا جیسا بھائی جو عذاب ملے گا نا اس جیسا کسی کو نہیں ملے گا اب اس کو چھوڑ دیں ان جیسا عذاب اللہ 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 اس طرح جس طرح ان کو عذاب ملے گا ان کو جو اہل بیت علیہ السلام کے دشمن ہیں بی بی سلام اللہ علیہ کے دشمن ہے اس طرح کا عذاب کسی کو نہیں ملے گا یہاں تو یہ اتحاد بین المسلمین کا جو یہ پرچار ہے یہ آپ کا کام آ جا نہیں کر لینا اتحاد بین المسلمین جو ہے وہ جواد نقی صاحب کر رہے ہیں نا اتحاد کر رہے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ ہم اتحاد نہیں کریں گے ہم کریں گے کوئی بات نہیں لیکن اتحاد قسم اپنی پر کہ ہمارے پیارے بھائی جو جماعت اہل سنت کہلاتے ہیں ہمارے بھائی ہمارے عزیز ہیں ان شاء اللہ وہ احل بیت علیہ الحمد وسلم کی طرف آ جائیں احل بیت علیہ السلام کو مان لیں اور ان کے احل بیت علیہ السلام کی دشمن جن جن کے دشمن جنہوں نے جن کی خلافت ہی نہیں ہے جن کو بھائی ان کی اپنی کتابوں میں موجود ہیں ان کے کرتوت ٹھیک ہے نا کہ وہ ان کی نہ علم نہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہ اسلام سے کبھی انہوں نے خدمت کیا ان کا راستہ چھوڑ چھو اہل بیت علیہ وسلم کی طرف آ جائے اتحاد اتحاد و اللہ ہم آپس میں پیار سے اور محبت سے رہنا چاہتے ہیں جی جناب اوہو او ہو ہو او ہو نہیں, نہیں آپ کا جو مائیک ہے بہت خراب ہے مائک اپنا ٹھیک ہے مائک اپنا ٹھیک کریں کیونکہ آپ کے مائکرو فون سے بڑا شور ہو رہا ہے اس طرح گفتگو نہیں ہو سکتا بھائی ہاں فون اپنا ٹھیک کریں جب مائکرو فون آپ کا صحیح ہوگا تو میں آپ کو لے لوں گا ٹھیک ہے نا ادھر نظر آ جاتا ہے جب آپ کی آپ کا شور ختم جو ہو اچھا میں یہاں پر جو لوگ کال کرنا چاہتے ہیں ان کی کال لے لیں گے بھائی لائن کھلے ہیں بھائی جو لوگ کال کرنا چاہتے ہیں جناب السلام علیکم بات کریں بھائی ہاں علیکم السلام کہاں سے کال کیا بھائی کہاں سے اسلام آباد سے حکم کریں بھائی کیا حکم ہے आ, سوال, سوال, سوال بات بات کیا بات بھائی بات کریں بات پہلا سوال یہ زنجیر زنی کے حوالے سے سوال تھا کہ یہ زنجیر زنی اور کپڑے اتار کر ماتم کرنا کیا یہ صحیح ہے سر کیوں نہیں ہے وہ اس میں اس میں بری کیا بات ہے اس سر پھر کپڑے اتار کر نہیں سر کپڑے کیا شلوار شلوار نہیں شلوار نہیں اتار سکتے بھائی ٹھیک ہے نا شلوار اتارنا شلوار کپڑے جب تو نے کہا نا ہاں نہیں کیوں صحیح نہیں ہے جب حج پہ جاتے ہیں کسی کے پاس قمیض نہیں ہوتا جب آپ حج جاتے ہو نا سر وہ تو بات ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اہل بیت علیہ وسلم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت کم قمیض پہنتے تھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا پہنتے تھے احرام کے جو کپڑے وہی اکثر کا لباس ہوتا تھا شلوار بھی نہیں ہوتا تھا ایک دوتی ہوتی تھی پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اور ایک جو ہے کپڑا کاندھے پہ ڈالتے تھے کاندھے بس یہی ہے سلا ہوا کپڑا وہ بہت کم پہنتے تھے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ان کا اکثر کپڑا کیا ہوتا تھا ایک دھوتی اور ایک چھاتی پہ ایک کپڑا ہے. اس کو لپ, اس طرح لپیٹ کے کبھی اور کبھی صرف کانڈے پہ ڈال کے اور وہ بھی کبھی کبھار لال رنگ کا ہوتا تھا ٹھیک ہے نا اس طرح کا کپڑا تو اب کوئی نہیں پہنے گا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو کپڑا تھا نا وہ اتنا سادہ اس طرح تو کوئی اب نشیا بزنس مین نشیا مولوی نہ ذاکر کوئی نہیں پہننے کو تیار نہیں ہوگا تو تو اس لیے وہ بہت دفعہ ہوتا تھا کیونکہ چھاتی وغیرہ نظر آتا تھا اب دیکھیں وہ غدیر خم میں کہ جب انہوں نے امیر علیہ السلام کا ہاتھ بلند کیا تو ان دونوں کے بغل کے نیچے کی سفیدی نظر آئی ہے وہ کیوں سفیدی اس سے کیا مراد ہے سفیدی نظر آئی ہے کیونکہ ان کے پاس قمیص نہیں تھا نا اگر انسان قمیص نہیں پہنتا تو اور ہمیشہ یہ احرام والا کپڑا پہنتا ہے تو کیا ہوتا ہے اس کے ب... اس کے ہاتھ بازو س... سینہ وغیرہ جل جاتا ہے اور بغل کے نیچے جو ہے وہ سفید رہ جاتا ہے جس وجہ سے سورج کی وجہ سے سورج کی وجہ سے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جب امیر علیہ السلام کا ہاتھ اوپر کیا ہے کیوں؟ کہ وہ قمیض نہیں تھا ان کے پاس کیا تھا ان کے چھاتی کاندے پہ صرف ایک ازار ہے اس کو عربی زبان میں ازار بولتے ہیں ازار کا مطلب شلوار نہیں ہے ازار کا مطلب وہ کپڑا ہے جو چھاتی پہ ڈالتے ہیں کندھے پہ ڈالتے ہیں وہ اوپر کیا ہے تو نیچے سے بغل کی پہ نظر آئی تو بہت بہ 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 دفعہ ہوتا تھا کہ لوگ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک ہی دوتی کے ساتھ نماز پڑھتے تھے اسی دوتی کا اگلا حصہ آ کے چھاتی پہ ڈالتے تھے تو یہ مرد کے لیے واجب نہیں ہے کہ مرد اپنا سینہ چھپائے ٹھیک ہے نا مرد اپنا سینہ چھپائے یہ عورت مرد کے لیے ضروری کوئی ہے اگر آپ کو شخص ماتم اس لیے کرنا چاہتا ہے اور وہ قمیض اتارنا چاہتا ہے اس میں لحاظ سے کوئی حرمت نہیں ہے تو کوئی کہہ دے یہ حرام ہے یہ مولوی جو کہتا ہے ان کو نہ دین کا پتہ ہے نہ اہل بیت علیہ وسلم کے کپڑوں کا پتہ ہے ہاں البتہ یہ ہے کہ البتہ یہ ہے اگر کسی عورت کو شہوت آ جاتی ہے اس کو مردوں کو دیکھ تو نہ دے اگر کسی عورت کو کوئی لڑکا خوبصورت ہے نا اگر کوئی لڑکا خوبصورت ہے کوئی عورت اس کو دیکھ کے اس کا چہرت کو, کو شاید اس کو نہ دیکھے بھائی اپنی نظر کو سی لے نظر کو نظر کو بچانا ہوتا ہے چاہے اس, کے, اس نے قمیض پہنا بھی ہے تو نہیں دیکھنا چاہیے اسی طرح اگر کوئی مرد ہے دوسرا دوسرے لڑکے کو دیکھتا ہے اگر اس کے پاس کپڑے بھی ہیں مسل اس کو شاوت آ جاتا ہے نہ اس کو دیکھنے کا حق نہیں ہے کہ آپ گورتے رہو اسی طرح اللہ آپ کا بھلا کرے اگر کوئی عورت ہے وہ اگر بہت سارے مرد وہاں پہ ماتم کر رہے ہیں بھائی اس کو اوشاوت آ جاتی ہے کوئی پاگل عورت ہوگی تو اس کے لیے دیکھنا جائز نہیں نہ کہ ان مردوں کے لیے چھپانا جائز واجب ہو ٹھیک ہے نا تو اسلام थी. میں کپڑے کے لحاظ سے یہ حکم ہے اب اب اگر کوئی ایسا ہو کہ اس میں بے حیائی والی بات ہو من المان دیکھیں کہ انسان کو ہر حال میں باحیا رہنا چاہیے باحیا رہنا چاہیے کہ انسان مثلاً اگر آپ ایسی جگہ پر ہیں کہ اگر آپ اپنا قمیص اتار دیں تو بے حیائی شمار ہوگی تو وہاں پہ آپ کو قمیص نہیں اتار سکتے اس لیے نہیں کیا کہ, کہ یہ خود قمیص اتارنا حرام ہے اس لیے کہ بے حیائی جو بھی چیز ہے وہ حرام ہے بے حیائی لیکن آپ کو پتہ ہے کہ کمی ماتم میں ماتم میں قمیص اتارنا یہ بے حیائی نہیں ہے معاشرہ اور اس کو بے حیائی نہیں سمجھتی صدیوں سے شیعی کرتے آ رہے ہیں تو ہم امام بارگاہوں میں کرتے ہیں بھائی بار گلی میں کرتے ہیں اس میں کوئی بے حیائی نہیں تو اس لیے اس لیے یہ جو مولوی کہتے ہیں یہ حرام ہے یہ یہ بیوقوف ہے یہ جائل لوگ ٹائپ کے مولیاں

کے لیے واجب ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جنتی بنائے ٹھیک ہے نا ابھی میں آپ شیعہ بنا دوں ابھی فرض کریں آپ وہاں بھی ہیں میں آپ کو بنا دوں میرے لیے سواب نہیں ہے سواب ہے بھائی ٹھیک ہے نا ابھی آپ اب, اگر آپ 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 اگر آپ ناصبی ہیں میں آپ شیعہ بناتا ہوں مولائی بناتا ہوں آپ میرے میرے لیے ثواب ہے امام حسین علیہ السلط وسلام رحمۃ اللہ اہم اللہ کے رحمت واضح اہم اب وہ سامنے لشکر میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ ہیں ٹھیک ہے نا اگر ان میں سے ایک دو تین چار پانچ دس سو دو سو ٹھیک ہے نا وہ اگر آتے ہیں امام علیہ السلام کے بارگاہ میں اور وہ شہید ہو جاتے ہیں تو وہ تو اللہ کے ولی ہو جائیں گے وہ تو ان کو اتنا فخر ملے گا کہ وہ سب خلائق پہ فخر کریں گے انبیاء علیہ و صلاحت وسلم رش کریں گے ان کی تو یہ تو بڑا مقام ہے کہ وہ ان کو دعوت دے رہے ہیں کہ تم آ جاؤ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم انبیاء علیہ السلام ہمیشہ لوگوں کو نجات کی دعوت دی ہے انہوں نے تو انہوں نے نجات کی دعوت دی ہے اوکے؟ اللہ سر. اللہ سر. کے سر. راستہ جنتی بننے کی دعوت دی ہے. نہ کہ چہن ہونے کی اوکے نہ اس لیے نہیں امام حسین علیہ السلام نے اس لیے دعوت نہیں کہ ان کو ضرورت ہے خود اس لیے دعوت دی تاکہ مخالف کو فا... اس مخاطب کو فائدہ پہنچے اوکے خدا حضاب اوکے بھائی تھینک یو سر خدا حافظ خدا حافظ یہ کون ہے باست... سلام علیکم بھائی صاحب جی وعلیکم السلام جی بات کریں بھائی صاحب علیکم جی. السلام و اللہ خیرت سے ہیں جی. آپ جی. کا مائکرو فون ز... بڑا خراب جی. ہے جی الحمد للہ اچھا آواز آ رہی ہے مائکرو فون اتار دوں یا آواز آ رہی آپ بات کریں بسم اللہ کریں اچھا بسم اللہ ذاکر سید عمران نقوی شام سید زینب صلوات اللہ علیہ اللہ, بھائی خیر سے بہت, جی بہت, بہت جی عزت جی, جی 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 سر بڑی مہربانی تقریباً چودہ سال ہو گئے ہیں مختصر سا تعارف کرواؤں گا کام جو شیعہ کا پیج ہے پوری ورلڈ میں فرسٹ پوزیشن پہ لے کر جانے والا میں بندہ اور حجر محمد ڈاٹ کام میرا پیج ہے اپنا ورلڈ تقریباً میرے پروگرام شام سے دکھتی ہے جو میں لائف زیارات کرواتا ہوں اور میرے الحمدللہ والد صاحب بھی ذاکر ہیں اور میرے رشتہ دار بھی نمبر ذاکر ہیں اور میں خود بھی زا لیکن میں ضروری کرنی ہے کہ میں نے تو یہ کہا تھا کہ میں دس پندرہ منٹ آپ سے مناظرہ کرنا چاہتا ہوں آپ مناظرہ کرنا چاہتے ہیں میں کس قابل کروں آپ تو میرے بڑے بھائی ہیں مناظرہ تو آپ نہیں بھائی اپنے سے مناظرہ کرتے جو کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں نا تھوڑا سا اس لیے میں کرنا چاہتا ہوں ہم ذاکرین کے پیچھے پڑے ہیں جو غلط بات کرتے ہیں وہ علماء کے پیچھے بھی پڑے ہیں نا ہم علماء کو برا کہتے ہیں. ہم سب علماء کو تو نہیں کہتے وہ جی. عالم جو غلط بات کر رہے ہیں جی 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 جو جی. عقیدہ کے خلاف ہے جو قرآن کے خلاف جو حلب علام کے خلاف اس پر لانت ہے اور جو عالم جی لانت صحیح لانت بات کرے صحیح بات کرے وہ ہمارے سر کا تاج ہے اسی طرح ذاکر اگر کوئی ذاکر غلط اللہ. بات کرتا ہے ہاں غلط بات کرتا ہے تو لازمی بات ہے وہ غلط ہے اس کو ذاکر تو ہمارا کوئی ذاکر جو ذاکر دین کی خدمت کرتا ہے بھائی صحیح باتیں لوگوں کو سناتا ہے وہ تو ہمارا بھائی ہے وہ بھائی کیا ہمارا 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 سردار ہے علی یاری صاحب میں زیادہ ٹیم نہیں لینا چاہتا میں آج دنیا کے سامنے اگر میں ہار گیا تو میں شکست تسلیم کروں گا اگر آپ ہار گئے تو آپ نے شکست تسلیم کرنی ہے یہ نہیں کہنا کہ دوبارہ اگلے ہفتے آ جانا ہاں جی اگر میں ہار گیا تو میں تسلیم کروں گا دوسری بات یہ ہے کہ چودہ سال شام میں ہو گئے ہیں مجھے سیدھی عربی بولنی بھی نہیں آتی یہ بھی آپ کو بتا دوں ہوں میں ذاکر صحیح. نہ مجھے اپنے مذہب کی چار کتابوں کے نام آتے ہیں یہ بھی آپ کو بتا دوں نہ ہی میں کتابوں کے قیل قید ہوں پھر آپ کہیں گے کتابوں سے جب مجھے آپ بتائیں گے مجھے آپ نے عقلی دلیل سے مطمئن کرنا ہے م. میں عقلی دلیل کو مانوں گا کیونکہ میں نے اپنے دادا بابا پردادا سے جو سنا ہے میں نے آپ سے عقلی دلیل اگر میرے عقل نے تسلیم کر لیا تو میں شکست تسلیم کر لوں گا کتابوں کو اس لیے نہیں مانوں گا کیونکہ بنو امیہ دشمن تھے اہل بیت کے خون کے بنو باسیہ والے جو دشمن تھے وہ خون کے بھی دشمن تھے اور سیدات کی عظمت کے بھی دشمن تھے وہ ان کے زمانے میں جتنی بھی ہماری معتبر کتابیں ہیں جلائی گئی دریا میں پھینکی گئی تو اس لیے پھر یہ جو علماء ہیں معصوم نہیں ہیں ان سے غلطی بھی ہو سکتی ہے جیسے علامہ ہلی سے ہوئی تھی فتوا دے دیا تھا کہ عورت کو دفنا دو اور پیٹ میں بچہ تھا پھر بعد میں امام زمانہ علیہ السلام نے مدد فرمائی تو اس لیے غلطیاں تو ہو سکتی ہیں کیونکہ یہ عام انسان نم نہیں ہے معصوم سے غلطی نہیں ہوتی تو مجھے آپ نے عقلی دار پانچ سوال آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں اگر میں ہار گیا تو میں دنیا کے سامنے تسلیم کروں گا اور نے ذاکرین بھائی کو بھی کہوں گا کہ بھائی پہلے پڑھو اتنی تعلیم حاصل کرو آپ کا اس کے مقابلے میں اسم گرامی میں بھول گیا اسم کیا ہے آپ عمران نقوی شام اخ... نقوی آف شام اللہ تعالیٰ کو جزائے خیر دے آپ جو فرما رہے ہیں نا ہم کسی حدیث کو نہیں مانتے پورا دین کا دین جو ہے نا سب سب حدیث ہے اگر ہاں اہل بیت علیہ السلام سے جو باتیں ہمیں پہنچی ہیں ہم اس لیے چھوڑ رہے ہیں بھائی کہ یہ تو اس میں خطا ہو سکتا ہے سب کچھ چھوڑ رہے جی ٹھیک ہے نا سب کچھ چھوڑنا پڑے گا جی ہم نے کن کے اتباع جی کرنی جی ہے جی ہم نے بیت تاہرین علیہ السلام کی اتباع کرنی ہے لازمی بات ہے اہل بیت علیہ السلام جی ہمارے جی سامنے ابھی تو نہیں ہے کہ وہ ہمیں کہہ دیں کہ بھئی یہ کرو وہ کرو ان کے روایات ان کے فرمائشات کو ہمیں سننا ہوگا جی اور یہ یہ کہنا یہ شک کرنا اہل بیت علیہ السلام جی کی باتوں جی میں شک کرنا کہ یہ ان کی باتوں میں تو غلط جھوٹ وغیرہ داخل کی گئی ہے یہ, یہ نہایت ہی غلط بات ہے یہ اصل دین جی میں شک, جی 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 میں شک جی کرنا جی ہے یہ جی پورا دین جی ہی مشکوک ہو جاتی ہے اس بات سے ٹھیک ہے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمایا کہ میں تمہارے بات چھوڑ کے جا رہا ہوں جو چیزوں کو اگر ان کی تباہ کرو تو کبھی گمراہ نہ ہو جاؤ گے وہ کیا ہے قرآن اور اہل بیت تاہرین علیہ وسلات وسلم قرآن بھی جو ہے نا قرآن کی تفصیل بھی ہم نے اہل بیت علیہ السلام سے لینی ہے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو نہیں فرمایا کہ تم ان کو چھوڑ دو کیونکہ اس میں جھوٹ بھی ہے عقل سے عقل سے تم اپنے عقل سے کام چلاؤ لیکن بہرحال میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں آپ بات کریں آپ کہنا کیا چاہتے ہیں میں سننا چاہتا ہوں پہلے مجھے یہ بتا دیں کہ میرا ٹیم تھوڑا سا کیونکہ میں نہیں چاہتا اور بھی کالر ہے ان کا حق نہ ضائع کروں پھر مجھے اتنا بتا دیں کہ میں اس میں پھر اختصار کر دوں گا ٹھیک ہے آپ بات کریں بسم اللہ کریں جو آپ کہنا چاہتے ہیں مہمان ہیں بسم اللہ کریں مجھے نہیں معلوم قبلہ پہلا آپ ذاکرین کو جو لیتے ہیں اور آپ کا مضوع چل رہا ہے سیدات کا سیدانی کا غیر سید سے آکد جس کو آپ جیز قرار دیتے ہیں میرا پہلا سوال یہ ہے پہلے میرے پہلے صاحب نے سوال سننے ہیں پھر آپ نے جواب دینا اور اقلی دلیل دینی ہے مجھے پھر بار بار آپ کو کہہ رہا ہوں پہلا سوال یہ ہے کہ امام موسیٰ قاظم علیہ السلام کی اٹھارہ بیٹییں تھیں اور ایک امام بیٹی کا کیونکہ ان کا کف نہیں تھا ایک امام کی بیٹی کا مجھے متبار کتاب سے عقد دکھا دیں کہ کیونکہ ان کا برابر کا کف نہیں تھا سید نہیں تھا اس لیے ان کا عقد ہمیں نہیں ملا کہیں دوسرا سوال یہ ہے کہ رسول خدا کے آپ پہلے میرے سن لیں پھر آپ کا جواب دیں میں بھول جاؤں گے نا چار پانچ سوال آپ کریں گے بھول جاؤں گا نا ایک ایک سوال کرتے ہیں ایک ایک سوال کے جواب لے لیں تو دوسرا یا دو دو سوال کر لیں نا چار پانچ کر دیں گے تو دوسرا دوسرا سوال یہ ہے کہ کچھ صحابہ رسول خدا کے پاس بھی درخواست لے کر آئے تھے جناب فاطمہ تو ظاہرہ <تصفح> تو رسول خدا نے بھی انکار کیا اللہ کے کی حکم سے کیونکہ ماں یت کلینک کا مصداق نبی ہے اور پھر آپ مجھے آگے جواب دیں گے میں نے آپ کے سارے پروگرام سنے ہیں رسول نے تو اپنی بیٹیاں پھر عمر ابو بکر کو دے دیں تو وہ ربیبہ <tessan> <نیت> <tessan> تھی وہ آپ یہ نہیں <tessan> تھیں وہ ربیبہ بھی <tessan> رسول خدا نے ہوئی وہ جناب رسول خدا کی اولاد نہیں تھی تو چلو یہ دو سوالوں کا پہلے مجھے دے دیں پھر میں آگے چلتا ہوں تھوڑا سا دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ جہاں تک حضرت ماہ میں خاضم علیہ جی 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 کس کی آواز آئی جہاں جی تک جی. حضرت ہاں جی جی بیٹ... بیٹیوں کا مسلح... مسئلہ کے مسئلہ ہے وہ مشہور کر دیا لوگوں نے کہ ان کی بیٹیوں کی شادی اس لیے نہیں ہوئی کہ ان کو صحیح وہاں پہ نہیں تھا تو یہ یہ ایک بہت, بہت بڑا جھوٹ ہے ایک بہت بڑی غلط فہمی ہے اس طرح کی کوئی حدیث کوئی روایت نہیں ہے کہ اس جی لیے جی ان کی شادی جی. نہیں ہو سکی کہ ان کا کوئی کوئی کیا نہیں تھا اچھا, میرے کوئی سید وہاں پہ نہیں تھا اس زمانے میں سادات بہت زیادہ تھے نہیں آپ جی س... جی سادات نہیں تھے نا اس زمانے جی میں سادات جی بہت جی تھے جی اگر سادات سے شادی کرنے کا مسئلہ تھا تو سادات کی کمی نہیں تھی کیونکہ دیکھیں اگر سادات کے آپ کیا تعریف کرتے ہیں سادات کی تعریف اگر پھر صرف فاطمین کر دیں نا بہت ہی ریسٹرکٹیڈ کہ ہم صرف امام حسن امام حسین علیہ السلام کے اولاد کو سید مانتے ہیں بنی ابھی طالب کو سید نہیں مانتے ہاشمین کو سید نہیں, نہیں, نہیں مانتے صرف پھر بھی امام حسن علیہ السلام کے بہت سارے نسل بہت بڑی تھی اب بھی دنیا میں بہت زیادہ ہے حسنی سادات کی کوئی اتنے... نہیں ہے کم نہیں ہے پھر حسینی سادات جو ہیں ہر امام حسین علیہ हैं हैं السلام علام ہاں اور امام حسین علیہ عل... امام زین العابدین ल... علیہ السلام کے ल... فرزندوں عل... کے پھر ان کے ہر بیٹے کے اولاد پھر ان کے ان کے ہر یعنی وہ ایک شاخہ ایک جیسے شجرا بولتے ہیں نا شجرا درخت کی طرح درخت کے جو شاخ پھیل جاتا ہے نا اس جی امام کاظم جی جی علیہ السلام کے زمانے میں علویین کی بہت بڑی تعداد تھی ان کی فوجیں بنتی تھی وہ بہت دفعہ اچھا ان کا ٹکر ہوتا تھا جی ان کے خلاف علویین کی خلافت بنی مدینہ میں مدینہ منورہ میں محمد جی ابن عبداللہ ابن الحسن جس کو نفس ذکیہ بولتے ہیں جی اور جی حضرت امام جی جعفر صادق علیہ السلام کے ایک صاحبزادے ان کا نام زائد محمد تھا مکے میں اس نے اپنی جی خلافت جی بنا دی تو ان کی تعداد کم نہیں تھی تعداد زیادہ تھی تو لیکن اصل اس کا اصل جو روایت روایتوں کہ کتاب تاریخ قم ہے تاریخ قم کا عبارت یہ ہے میرے بھائی اگر میں تاریخ قم ابھی میں آپ کو دکھا دوں تاریخ قم میں جو وہ تاریخ قوم کوئی حدیث کی کتاب نہیں ہے تاریخ قوم اصل جو تاریخ کم ہے وہ ایک ایسی کتاب ہے کہ قوم میں کتنے حمام ہیں قوم میں کون سے قبائل رہتے ہیں قوم کے بازار میں پرچون میں کیا ملتا ہے اس طرح کی کتابیں تاریخ قم اس میں کچھ احادیث بھی ہیں لیکن اصل وہ حدیث کی کتاب نہیں ہے اور وہ اصل ہے تاریخ قوم. اب کو اس میں نہر کون سے کہاں پہ کنویں ہیں یہاں پہ دفن کون ہوئے ہیں اس طرح اس میں کچھ احادیث بھی ہیں <تص> اچھا اور وہ اصل کتاب اس کی مفقود دی. ہے اس کی جو فارسی ترجمہ ہے موجود ہے اس کے فارسی ترجمہ میں یہ عبارت جو ہے مخت... ان سے نقل کی گئی ہے کہ میں آپ کی خدمت میں دکھا ہوں کہ اگر مجھے مل جائے ہاں یہ تاریخ قوم ہے بھائی لیکن آپ وہ خود فرما رہے ہیں کتاب تو آپ اجازت دیں بھائی وہ وہ کتاب میں آپ کو دکھا رہا ہوں نا کتاب یہ تاریخ قمہ یہ تاریخ قم اس میں یہ ہے وہ ہم چین بمن رسیدہ اس کے رضایہ دختران خدرا بشوہر بشوہر نمی دادا زیرا کہ کسی ہم سر و ہم کفو ایشان نمی بود بود نمی یافتہ مجھے خبر پہنچایا کہ مام رضا علیہ السلام کے خاندان اپنے بیٹیوں کی شادی نہیں کراتے تھے اس لیے کہ ان کا کفو ان کو نہیں ملتا تھا دیکھیں ن... اور یہ کہتا ہے یہ مجھے خبر پہنچی ہے یہ کوئی حدیث ودیث نہیں ہے کہ اس کا کوئی سند ہو کچھ بھی ہو ایک ایسی کتاب ہے کہ وہ اس کا اصل کتاب بھی مفقود ہے اس کا فارسی صرف فارسی ترجمہ موجود ہے اور اس فارسی ترجمے کے عبارت میں نے آپ کو دکھا دی اچھا اب اس میں یہ ہے کہ ان کا کفو نہیں ملتا ہم اس کو حدیث مان بھی لینا ہم کہتے ہیں کہ یہ حدیث ہے امام علیہ السلام کا قول ہے مان بھی لینا تو ان کا کفو کوئی نہیں تھا اس لیے نہیں تھا کہ غیر سعید ان کے خفو نہیں ہے اس سادات بھی ان کے خفو نہیں ہے یعنی اس کا جملہ کا معنی کیا ہوگا کہ یہ ایمان میں اور اللہ تعالی اللہ کے خوف میں یہ سیدانیاں اتنی زیادہ بلند مرتبہ ان جیسا کوئی نہیں تھا کہ ان سے شادی کرے یا مثلا یہ کہ ان کا ان کے لیے مناسبت ہو کیونکہ اس زمانے میں احمد تاہرین علیہ السلام سے دشمنی بہت ہوتی تھی دشمنی لوگوں کی بہت تھی نا اگر کوئی امام امام کاظم علیہ السلام کا داماد بن جاتا تھا تو اس کے قتل ہونے کا خدشہ تھا کہ قتل ہو جائے بھائی کوئی امام رضا علیہ ممرض کی بہنوئی بن جاتا تو یہ ہو جاتا کہ ہو سکتا ہے سرکار اس کو قتل کر دے ٹھیک ہے نا اس کے لیے اس لیے ان کا رشتہ اس لیے بھی نہیں ہوتا ہوتا ہوگا کہ ان کے لیے کوئی مناسب رشتہ ایسا ہو اس لیے دیکھا. بھی اس لیے بھی تو نہیں ہو سکتا اس لیے بھی تو نہیں ہو سکتا کہ یہ سیدات ہیں جیسے نہیں کر رہے دیکھیں، جو, جو تاروح، تاریخ قم میں جو لکھا ہے میں نے عبارت آپ کو دکھا دیا اس میں یہ نہیں ہے کہ اگر سید نہیں ہے اس میں لیکن کے لئے مناسب کوئی نہیں ملتا مناسب تو سادات بھی بہت بہت ہاں وہ بھی بہت ہے۔ فرمون کی ایک بیٹی کی شادی ہو گئی بہت عجیب ہے امام خاصم علیہ السلام کی ایک بیٹی کی شادی ہو گئی وہ کتاب تاریخ یعقوبی میں یہ کتاب تاریخ یعقوبی جلد نمبر دو چپی سن ہے دو ہزار دس میں آپ کو پتہ ہے تاریخ یعقوبی شیعہ کتاب ہے یہاں پہ صفحہ نمبر تین سو اکسٹھ میں حضرت امام کاظم علیہ السلام وسلم فلم تھا تزدۃ امام رضا علیہ السلام کی بہنوں میں سے کسی نے شادی نہیں کی سوائے ان کے ایک بہن ان کا نام ہے ابلحا تزوجت بے مصر مصر کی شادی ہو گئی تزا القاسم ابن محمد ابن جعفر ابن محمد امام جعفر صادق علیہ السلام کے پوتے کا نام ہے قاسم قاسم نے اس سے شادی کیا اچھا ان کے چچا زاد بھائی بنتا ہے ٹھیک ہے نا قاسم فجرا فہاد اس مسئلے میں بڑا جھگڑا ہو گیا کہ وہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا پوتا ہے اس ماس ماسلے پہ وہاں پہ جگڑا ہو گیا کہ کیوں شادی ہوئی ہے حتی حلف انہو ما کشف لہا کنفا او ما اراد ما اراد الا ان یحج بیا یہاں تک کہ قاسم نے قسم کہا کہ میں نے ان سے ہم بستری نہیں کیا میں نے ان سے شادی کیا نکاح کیا لیکن میں نے ان سے پردہ نہیں اٹھایا پردہ نہیں اٹھایا صرف میں نے اس کو حج کرانا کرانا ضروری تھا تو میں ان کا محرم بن گیا صرف محرمیت کے لیے کہ میں ان کا حج کرا دوں میں نے صرف ان کا حج کرا ہے تو اب وجہ یہاں پہ معلوم نہیں ہے کس طرح کیوں تھا ٹھیک ہے نا یہ وجہ کیوں کہ وہ بھی صحیح تھا ٹھیک ہے آپ بات کریں مجھے بات ختم ہو تو بات کریں ٹھیک ہے نا کہ یہ یہ شادی نہ کرنے یہاں پہ انہوں نے کوئی توضیح نہیں دیا ہے کہ یہ شادی مسئلہ اگر اس کی شادی وہ بھی وہ جعفر ابن محمد القاسم ابن محمد ابن جعفر امام جعفر صادق علیہ السلام کے پوتے ہیں قاسم اس کے ساتھ شادی ہوئی تو لوگ جھگڑا کیوں کرتے ہیں کہ تم نے کیوں شادی کیا تو یہاں پہ سیادت کا مسئلہ نہیں ہے کیونکہ اس کے سیادت میں تو کوئی شک ہی نہیں ہے کہ قاسم جو ہے وہ سید ہے ٹھیک ہے نا امام جعفر صادق کے پوتے ہیں لیکن اس کے باوجود اس پہ کیوں جھگڑا ہوا اس کا اس کا وجہ ہمیں نہیں بتایا گیا کہ کیوں مسئلہ لوگوں نے اس کے ساتھ جھگڑا کیا تھا اچھا میں آپ کی خدمت میں عرض کروں جو خود امام جاف امام کاظم علیہ السلاۃ وسلم اپنی جو جملہ ہے کہ ان کی بیٹیوں کی کیوں شادی نہیں ہوئی ٹھیک ہے ان کا اپنا جملہ یہ جو کہا جاتا ہے نا کہ شادی اس لیے نہیں ہوئی کہ ان کا کوئی کفو نہیں تھا یہ کوئی حدیث نہیں ہے یہ کتاب تاریخ قوم کا جملہ ہے اور اس میں یہ بھی نہیں ہے کہ سید نہ ہونے کی وجہ سے وہ بھی نہیں ہے ٹھیک ہے نا کفو کوئی نہیں ہے سید اور غیر سید میں ان کا کوئی کفو نہیں ہے اس کا وجہ یہ بنتا ہے لیکن یہ جو حدیث ہے ہمارے پاس کہ ان کی بیٹیوں کی شادی کیوں نہیں ہوئی وہ یہ دیکھو یہ کتاب اخبار ہے جب شیخ صدوق صاحب کی کتاب چپی سر کتاب چپی مشدد مقدس میں یہاں پر حدیث ہے وہ بہت لمبی حدیث ہے کہ ہارون جب مدینہ جاتا ہے تو اپنے بیٹوں کو حکم دیتا ہے کہ تم خدمت کرو امام امام کاظم علیہ السلام کی آ، تو آ، اس میں یہ ہے کہ ہارون خود حضرت امام امام کاظم علیہ السلام سے پوچھتا ہے تو بلے ان سے پوچھتا کہ تمہارے کتنی اولاد ہیں کہتے ہیں بہت تیس تیس سے زیادہ ہیں. تیس سے زیادہ زیادہ ہیں میرے اولاد ہیں اتنے بیٹے ہیں اور اتنی بیٹیاں ہیں تو ہارون پوچھتا ہے فَلِمَا لَا تُزَوِّجُ مِن بَنِ تم اپنی بچیوں کی شادی کیوں نہیں کراتے ان کے یہ کس کے جملے ہارون کے ان کے خفو کے ساتھ اور ان کے چچاذات بھائیوں کے ساتھ کیوں شادی نہیں کراتے تو امام علیہ السلام فرماتے علیسالکھا فرماتے ہیں کہ مالی مشکلات کی وجہ سے ہمارے پاس مالی مشکلات ہیں پیسے نہیں ہیں تو ہارون کیا کہتا ہے ہارون کہتا ہے کہ آپ کے باغ کا کیا حال ہے فرمایا کہ باغ کی بھی اتنی کوئی پیداوار نہیں ہے پھر اس نے کہا کہ ہم آپ کو اتنا پیسے دیں گے ہارون پھر وہ ہارون پیسے نہیں دیتا جھوٹ بولتا ہے اچھا یہاں پہ جو امام علیہ السلام کا اپنے جملہ ہیں کہ مالی مشکلات کی وجہ سے علی و تقصر اندال کا ہماری ہاتھ نہیں پہنچتا بچوں کی شادی کرائیں یہ فرمایا یہ جو مشہور کرائے کرایا گیا نا عوام میں کہ اس لیے شادی نہیں کرائی کیونکہ غیر سید سے شادی کرنا حرام ہے یا ان میں ان میں غیر سید جو ہیں وہ کفو نہیں یہ کوئی حدیث نہیں کچھ بھی نہیں ہے یہ صرف ذاکر نے جھوٹ پھیلایا جی بولیں نہیں آگر صاحب آگر صاحب بات یہ ہے کہ جیسے آپ فرما رہے ہیں کہ امام کا یہ فرمانے آپ بتا رہے ہیں تو لو کیا لوگ سہب حسیت نہیں تھے اگر غیر سید جو غیر سید اس وقت تھے تو مالدار بھی تھے نا اکلی دلیل اکلی دلیل سے تو سا مجھے مطمئن کریں تو وہ مالدار بھی تھے اور جانتے بھی تھے کہ رسول ہے تھے نا؟ اور وہ, اپ, وہ اپنا مال دے کر امام کو راضی کر لیتے کہ ہم ہم امام کی مدد کرتے ہیں ہم اپنے گھر لے آتے ہیں سیدانیوں کو میں آپ کو بتا دیتا ہوں بھائی مجھے کیا پہلی بات یہ ہے یہ پہلی بات یہ ہے کہ پر یہ پتا چلا یہ یاد رکھو اچھی طرح سے کہ یہ کسی حدیث کسی روایت میں نہیں ہے کہ امام کاظم علیہ الصلاۃ وسلم کی بچیوں کی شادی اس لیے نہیں ہوئی کہ وہاں پہ کیا ہے وہاں پہ ان کا کفو سید کوئی نہیں ہے کیونکہ وہاں پہ سید بہت زیادہ تھے اور اس طرح کی کوئی حدیث نہیں ہے کہ غیر سادات ان کے کفو نہیں ہے یہ کوئی کچھ بھی نہیں ہے یہاں پہ یہ اس کی اصل جو ایک ہی وجہ بتائی گئی ہے کہ ان کی شادی نہیں ہوئی ہے کہ اس کا امام علیہ السلام نے فرمایا کہ ہمارا ہاتھ ہاتھ اس تک نہیں پہنچتا اس سے ہمیں جو سمجھتا ہوں مالی مشکلات بتا رہا ہوں اب آپ کہہ رہے ہیں کہ شیعہ جو ہے پیسے دے کے شادی کرتے تھے کرتے نا تو شیئوں کی مشکل یہ تھی میرے بھائی کہ دیکھیں اگر آپ اے میں ای تاہرین علیہ السلام کے جو خالص اصحاب تھے خالص اصحاب جو بہت ہی مخلص صحابی تھے جیسے زرارہ ہے جیسے عبد الرحمن ہے محمد ابن مسلم ہے یہ لوگ یہ لوگ ان لوگوں کی زندگی خطرے میں ہوتی تھی امام جعفر صادق علیہ کا ایک فرمان ہے زرارہ کے بیٹے سے زرارہ کے بیٹے سے کہ اپنے والد کو میرا سلام پہنچا دینا اور اسے کہہ دینا کہ میں تمہاری برائی برائی اس لیے بیان کرتا ہوں میں دیکھو میں تمہیں دکھا ہوں بھائی صاحب میں تمہیں حدیث دکھا دیتا ہوں تاکہ تمہیں خوب یقین آ جائے یہ کتاب ہے اختیار معرفت الرجال المعروف برجال الكشی آ, تعلیف شیخ الطائفة التوسی رحمت اللہ علیہ یہاں پہ ملاحظہ فرمائی صفحہ نمبر ایک سب ستائیس حدیث نمبر دو سب اکیس ابو عبداللہ امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتے ہیں زرارہ کے بیٹے کو عبداللہ ابن زرارہ کو اپنے والد کو میرا سلام دینا اور اس سے کہہ دو انی انما اعیبوکا دفاع منی عنک میں تیرا عیب بیان کرتا ہوں تجھے لانت کرتا ہوں اس لیے کہ تیری دفاع کروں تیری جان بچاؤں منقربنا مکانا جو اس بھی شخص کو ہم گلے لگاتے ہیں اس کو اپنا قریبی بناتے ہیں دشمن اس دشمن اس پہ پہنچ جاتا ہے اس کو قتل کرنے کے لیے لوگ عام لوگ اور ہمارے دشمن جلدی سے آ جاتے ہیں اس کو قتل کرنے لالب من نحبه ونقربه تاکہ اذیت کریں دشمنی کریں اس شخص سے جو ہمارا پیارا ہے جو ہمارا چہتا ہے, محبت، محبت اس اس ہے. قتل ہو اور لوگ اسی کو جائز سمجھتے ہیں اگر کوئی شخص محبوب ہو جائے بیت علیہ السلام کا امام جعفر صادق علیہ السلام کا امام کاظم علیہ السلام کا اس کو نقصان پہنچانا بلکہ اس کو قتل کرنا جائز سمجھتے ہیں یہ لوگ ويحمدون كل من ابناه نحن ون و وَا وإن بلی نحن و ان نحمد اور جو بھی شخص اگر ہم اس کی عیب بیان کریں اس کو گالی دیں خلیفہ وقت حکومت اور عام لوگ اس سے محبت کرتے ہیں اگرچہ وہ شخص باطن میں ہم سے پیارا ہو تو اس لیے عرض یہ ہے اگر کوئی شخص شیعہ جو ہے نا اہل بیت علیہ السلام کو امام جعفر امام کاظم علیہ السلام کو رشتہ دے دیتا قریب بنتا تو اس کے لیے موت کا ایک ڈیتھ سرٹیفکیٹ ہوتا تھا اس شخص کے لیے کہ اس کے قتل ہو جائے ٹھیک ہے نا تو اس لیے خود اہل بیت علیہ السلام نے اس کو بتا دیا اگر کوئی ایسا شیعہ مسلم محمد بن مسلم ہے یا زرارہ ہے ان لوگوں کو کہ اگر ان کو اگر اپنی بیٹی دیتے دے، تو اہل بیت علیہ السلام کو الٹا لوگوں کے سامنے گالی دیتے تھے کتنے احادیث سے ہمارے پاس اللہ زرارہ اللہ زرارہ کو کس لیے تاکہ اس, اس کی جان بچ جائے تو عرض یہ ہے اچھا. آپ جو کہہ رہے ہیں کہ نا لوگ پیسے دے کے شادی کرتے ہیں مجھے اس کے حالات ہاں اس وقت کے حالات اچھی طرح سے نہیں معلوم روایات بہت کم ہیں دیکھیں یہ باتیں جو ہم ابھی دیکھیں اگر میں پاکستان ابھی نہیں گیا نا ابھی پاکستان کے حالات مجھے نہیں معلوم میرے لیے طرح, طرح طرح کے سوال ہو سکتے ہیں پاکستان میں لوگ اس طرح کیوں نہیں کرتے اس طرح کیوں نہیں کرتے اس طرح کیوں نہیں کرتے وہ مجھے عجیب لگتا ہے لیکن جو شخص پاکستان میں رہتا ہے وہ جانتا ہے جو شخص خود پاکستان میں رہتا ہے وہ اپنے حالات کو مجھ سے ہزار گنا بہتر سمجھتا ہے کہ وہ کیا کرے اس کے حالات کیا, کیا یہ جو آپ نے مزو جو مزو آپ نے پوری دنیا کے سامنے چھڑا ہوا ہے نا پاکستان میں تو یہ ماحول ہے کہ اس بات پہ لوگ ایک دوسرے قتل و غارت تک اتر آئیں گے تعداد کا خاص طور پہ مسئلہ بھی اور ایک فرمان میں نے بھی پڑھا ہے چھوٹی سی کتاب میں میں تو اتنا پڑھا لکھا نہیں ہوں کہ معصوم کا بھی فرمان ہے کہ وہ مسئلہ مت بیان کرو جو شر پیدا کرے اچھا اچھا دوسرا میرا سوال جو ہے کہ صحیح صحیح آزادی ہوگی اچھا ابھی میں آپ کے جواب آزادی آزادی ہوگی کہ میں اکلی دلیل سے آپ کو میں کتابوں میں نہیں میں آپ کا مقابلہ نہیں کر سکتا یہاں سے ٹھیک ہے اچھا مطلب یہ ہے کہ جو اقلی دلیل ہے ایک شہر کا ذمہ دار جس کے پاس دس کلو ایکڑ ہے وہ اپنی بیٹی کسی کمی کو نہیں دیتا تو سید جو سردار ہے جس کا مطلب ہی سردار ہے اور رسول اللہ, اللہ ہے اور سیدادی جب امتی سے شادی کرے گی اس کی جو اولاد ہے وہ کیا کلائے گی وہ تو نسل جی ہی بدل م... جائے گی جی جی آپ کو میں بتا دیتا ہوں یہ بالکل آپ کی خدمت میں عرض کروں شہر کا زمیندار کو رشتہ نہ نہیں دیتا تو سیداد جو پوری جن کی اجداد کی قربانیاں کیئنات خلق ہوئی ہے ایک بڑا مقام ہے ایک رتبہ ہے اور وہ شرف جو ہے وہ ادب وہ احترام وہ تو ختم ہو جائے گا ہاں بالکل آپ کی خدمت میں عرض ہے میرے بھائی کہ یہ جو آپ فرما رہے ہیں بہت ہی غلط بات ہے کہ ہم قیاس کریں کہ پنجاب کے کی چودھری کیا کرتے ہیں پنجاب کے چودھری مثلا وہ پٹیل میں شادی نہیں کراتے اور بھائی دوسرا جو گجر وغیرہ ان میں شادی نہیں کراتے گجر اس دوسرے میں شادی نہیں کرتے تو ہم دیکھ وہ نہیں کرتے تو ہم بھی نہیں کریں کر نا اس طرح قیاس تو نہیں ہوتی بھائی دین دین کا معاملہ یہ اس طرح نہیں ہے کہ آپ اپنی عقل سے بناتے جائیں حلال و حرام قیاس سے نہیں بنتا وہ شیطان اللہ تعالیٰ کے سامنے آیا اللہ نے فرمایا کہ سجدہ کرو آدم پہ اس نے کہا میں کیسے سجدہ کروں میں مجھے آگ سے بنایا ہے اس کو مٹی سے بنایا ہے اس کو گل سے بنایا ہے میں کیسے سجدہ کروں زاکر صاحب سن رہے ہیں نا شیطان نے کیا کیا <سجدان> شیطان نے وہاں پہ قیاس <سجد> کیا تو یہ حلال و حرام کے جو مسائل ہیں یہ قیاس سے نہیں بنتے ابھی تاکہ آپ شکست کھا رہے ہیں ابھی تاکہ آپ شکست میں جا رہے ہیں وہ آپ کی غلط فہمی ہے یہ کتاب الفروع من الكافی للکلینی رحمت اللہ علیہ ملائزہ فرمائی یہاں پہ إن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم زوج مقداد بن الأسود ذباعة ذباعة بنت الزبير ابن عبد المطلب وإنما زوجه لتتضع المناكح وليتأسوا برسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وليعلموا أن أكرمهم عند الله أتقاهم رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم بن ابن تشاكي لركي جناب زباعة بنت زبيركو جون كي سكي تشاكي أه اور

<تصفح> وليتعلموا و... سن لو بھائی سن لو بھائی وليتعلموا ان اكرمهم عند الله اتقاهم تاکہ لوگ یہ سمجھ لیں کہ اللہ کے نزدیک خاندان سے اوپر نیچے نہیں ہوتا <تصفح> خاندان سے کرامت نہیں ہے کرامت کس کا تقوا کا ایمان کا اگر ایک شخص مومن ہے تو اس کی اس کے اللہ کے نزدیک وہ عزیز ہے اس کے وہ مومن مومنہ کا کفو ہے اور اہل بیت علیہ السلام کی روایات میں یہ بات متواتر ہے کہ مومن مومنہ کا کفو ہے میں آپ کی خدمت میں عرض کروں ایک حدیث میں آپ کو دکھاؤں کہ حضرت ہے کسی ایک چھوٹا سا سوال بیچ میں لے لیں جی رسول خدا سے لے کر تمام علیہ السلام تک کسی احمہ کی مجھے بیٹی دکھا دیں کہ انہوں نے کسی غیر سید کو دی اور میں شکاست تسلیم کروں گا لیکن مستند مستند کتاب مستند ہو ٹھیک دیکھیں پہلی بات یہ ہے کہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کوئی بات نہیں رسول خدا آه. کے چچا نہیں رسول خدا سے لے کر مولا علی مولا علی دیکھ سے دیکھ لے کر امام حسن عسکری علیہ السلام تک پہلی بات یہ ہے کہ حضرت ماں امہ تاہرین علیہ السلام کی بیٹیوں کے احوال میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے میرے سوال اچھی طرح سن لو کئی مراحل ہیں ان سب کے تزویج اور زواج کے احوال تاریخ میں مذکور نہیں ہیں ان سب کے مذکور نہیں ہیں ذاکر صاحب سن رہے ہیں نا کی تو پھر ان تص... سے کے بھی منظور نہ کرے سن لے نا, لے نا سن لے پلیز پلیز کے کیسے بچوں بچا کر رکھوں او بھائی اپ تو سن لو پہلے یہ دیکھیں یہاں پہ کس کن لوگوں کی شادی کہاں ہوئی ہے اکثر کی مذکور نہیں ہے صرف نام مذکور ہے بہت سارے کے ہوتے ہیں کہ فلاں امام علیہ السلام کے اتنے بیٹیاں اور یہ یہ نام ہے ان کی شادی کہاں ہوئی مذکور نہیں ہے تاریخ میں بہت ساروں کے اور یہ بھی کئی مذکور نہیں ہے میرے بھائی ظاکر صاحب میری طرف دیکھو دیکھیں کسی بھی شی تاریخ میں جی اور میں اور آپ کی طرف سے ہاں کسی بھی تاریخ میں یا مخالفین کی تاریخ میں اہل اسلام کی تاریخ میں کہ ای تاہرین علیہ السلام اپنی بیٹیوں کی شادی اغیار میں نہیں کرتے تھے اجنبیوں میں نہیں کرتے تھے یہ کسی کتاب میں نہیں ہے سمجھ میں آئی نا بات آپ کو کہ یہ خاندان ان, کی ان کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ مثلا شرعی وجوہات کے بنا پر یا کسی بھی وجہ کے بنا پر اپنی بیٹی یا اپنی بہن کی شادی صرف اپنے خاندان میں کرتے ہیں بعد نہیں کرتے یہ کسی کتاب میں نہیں ہے کسی نے ذکر نہیں کیا سمجھ میں آئی بات اگر ایسا کوئی مسئلہ ہوتا دیکھیں کہ اہل بیت علیہ السلام یہ اغیار میں اپنی شادی کر نہیں کراتے تو یہ حتمند مذکور ہوتا کیونکہ ایک بہت بڑی انوکی بات ہے تو سن لے نا پلیز نہ تو, با... سن... تو پھر گتا... یہ, یہ واضح ہونا چاہیے کہ اس طرح کی کوئی روایت کچھ بھی نہیں ہے نہ شیخ کے پاس نہ مخالفین کے پاس کہ یہ بارہ امام ہے اور بارہ امام کے کزنز بھی بہت ہوتے تھے نا صرف بارہ امام تو نہیں ہے ان کے بھائی ہوتے تھے ہر ये امام کے بھائی ہے ہر امام کے بیٹے ہیں بہت نسل بھائی ان کی خاندان نہیں صرف بارہ امام ہے اور بھائی امام ये ये ये। کے کتنے بھائی تھے حضرت علیہ کے کتنے بائی تھے امام رضا علیہ السلام کے کتنے زیادہ بھائی تھے اس طرح کوئی حدیث نہیں ہے کہ غیروں میں اپنی شادی نہیں کراتے تھے یہ سن لیا اچھی بات اس کے بعد اس سوال کا جواب نہیں دیا مجھے آپ نے جو نسل ہوگی وہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے جو سیزادی کی نسل ہوگی جی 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 ہاں وہ آ رہا ہے جو امتی سے شادی کرے گی اس سے اولاد ہوگی اس کو بتائیں وہ آ رہا ہے وہ آ رہا ہے تو ابھی پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے پوچھا ہے کہ کسی امام کی بیٹی کا آپ بتائیں کہ وہ کسی غیر میں شادی کیوں پہلی بات یہ ہے کہ ان کے احوال نہیں مذکور اگر اس طرح ہمارے پاس کوئی کتاب ہوتا کوئی تواریخ میں ہوتا کہ ہر امام علیہ السلام کی بیٹیوں کے نام ہوتے ہیں نا ان کی شادی موجود ہوتی تو پھر ہمیں پورا راسٹر ہمارے پاس ہوتا اس بیٹی اس کا مطلب ثابت ہو گیا نہیں ثابت ہوا نا بات سن لو بھائی پھر ثابت ہو جائے گا جب بات ختم ہو گیا ختم ہی نہیں ہوا ابھی میں نے شروع کیا ثابت ہو گیا میں لوگوں میں نہیں اگر اگر کوئی روسٹر ہوتا کہ امام علیہ السلام والسلام کی بیٹی کی بیٹیوں کی شادی کہاں ہوئی ہے تو پورا لسٹ ہوتا تو ہم بتا سکتے آپ کو کس کہ یہاں پہ کسی کی شادی غیر میں نہیں ہوئی اثر کوئی لسٹ ہی نہیں ہے وہ اکثر کی شادی کہاں ہوئی نہیں معلوم لیکن آئے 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 لیکن تو لیکن, تو لیکن تو اس کے باوجود لکا. مذکور ہے تاریخ میں کہ کن ایم ای تاہرین علیہ وسلاۃ وسلم کی بیٹیوں کی شادی غیر میں ہوئی ہے غیر بنی ہاشم میں ہوئی ہے ٹھیک ہے میں ایک دو واقعہ آپ کو دکھاتا ہوں کسی احمد اچھا. کے فرمان کے مطابق بتانا ہے اور دکھا دیں گے بھائی کتابوں والے تو لکھ دیتے ہیں بنو باسیا والے نہیں یہ شیعہ کتاب ہے بنی عباس نہیں ہے یہ شیعہ کتاب ہے یہ شیعہ کتاب ہے یہ کتاب اختیار معرفت الرجال تعلیف شیخ بن التوسی رحمت اللہ علی چاپ مؤسس نشر الاسلامی یہاں پر یہ حدیث ہے یہ صفحہ نمبر تین سو انیس حدیث نمبر سات سو گیارہ معلہ ابن خنائس کی شہادت ہے معلہ ابن خنائس ایک بڑا مولائی صحابی تھا امام جعفر صادق علیہ السلام اس کی شہادت ہوئی حاکم وقت نے اس کو قتل کیا تھا اچھا امام جعفر صادق علیہ السلام کو جب خبر پہنچا ہے کہ معلّہ خدش کی شہادت ہوئی ہے تو بہت غزب کے حالت میں اپنا ردا جو ہے کھینچتے ہوئے حاکم وقت کے پاس گئے اور فرمایا دیکھو کیا فرمایا فرمایا کہ فرمایا حاکم وقت سے یا داود لق تزم اللہ اے داود تو نے ایک ایسا گناہ کیا ہے کہ اللہ کے بھی اس کو معاف نہیں کرے گا اس نے کہا وما ذا لکھا تھا وما ذا کہتا تھا وہ گناہ کون ہے میں نے کیا کیا بھئی آپ جو ہی غوصہ کر رہے ہیں فرمایا قتلت رجلا من اہل الجنہ آپ نے جنت کے ایک جنتی آدمی کو تم نے قتل کیا معلہ ابن خرائز کو تم نے قتل کیا اچھا ثم مکتا ساعتا ثم قال انشاءاللہ ثم امام علیہ السلام نے پھر ایک لمحے کے بعد بولا انشاءاللہ کہ وہ جنت میں اچھا فقال لہو داود داود جو خلیفہ وقت ہے. اچھا اس, اس داود کے بعد نقل کرنے سے پہلے میں آپ کی خدمت میں ارز کروں کہ اس زمانے میں, میں شافعی یا ابو حنیفہ یہ, لوگ یہ ان لوگوں کے مذہب میں حرام ہے اہل بیت علیہ کے مذہب میں جائز ہے ان لوگوں کے مذہب میں حرام ہے کہ آپ کسی کسی ہاشمی کی شادی غیر ہاشمی میں کر دیں ان کے فتو میں حرام ہے وہ تو میں دکھا چکا ہوں اگر مختلف شافی کا تو بہت ہی سخت ہے تو ان کے نزدیک اس کو حرام قرار دیتے تھے اور اسی طرح حرام قرار دیتے تھے کہ کوئی عربیہ جو عورت ہے مثلا کوئی عرب کی عورت ہے وہ غیر عرب میں شادی کرے وہ ان کے ہاں حرام ہوتا تھا اچھا تو داود نے کہا کیا کہا کہا وَأَنْتَ قَدْ أَتَيْتَ ثَنْبًا لَا يَغْفِرُهُ اللَّهُ لَكَ تم نے ایک ایسا گناہ کیا ہے تم نے ایک ایسا گناہ کیا ہے تو اللہ نہیں معاف کرے گا میں نے اگر اللہ کو قتل کیا تو آپ نے بھی گناہ کیا امام علیہ السلام نے فرمایا وَمَا ذَاكَ ثَنْب وہ گناہ کیا ہے قَالَ زَوَّجْتَ عِبْنَتَكَ فُلَانًا الْأُمَوِي آپ نے اپنی بیٹی کی شادی کہاں کیا بنی امیہ میں کرا دیا آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ بنی امیہ سب کے سب وہ ناسبی نہیں تھے بنی امیہ میں بھی تھے آآ آآ میں نے بتا دیا آپ کی خدمت میں سعید الخیر اموی تھا امام امام جواد علیہ السلات کا وہ صحابی تھا یا امام واقع علیہ السلام کا صحابی تھا وہ ایک دن امام امام علیہ السلام اس کو سعید الخیر کہتے تھے اتنا اچھا کا آدمی تھا وہ ایک دن امام علیہ السلام کے پاس آیا اور مشرف ہوا اور زار و قطار لینے لگا امام علیہ السلام نے پوچھا تو کیوں رو رہا ہے کہ میں کیسے نہ رہوں میں شجرہ ملعون ہوں میں اس خاندان سے ہوں جس کو اللہ نے وما اريناك وما اريناك الرؤيا التي وما وما الرؤيا التي اريناك الا فتنه في الناس الا فتنه للناس والشجره الملعونه في القران میں تو اس ملعون خاندان سے بنی امیہت میں ہوں تو تو میں تو ملعون خاندان سے میں کیوں نہ رہوں امام علیہ السلام نے فرمایا انت اموی منا اهل البيت تم بنی امیہ میں سے ہو لیکن ہم اهل بیت میں سے ہو ٹھیک ہے نا تو یہاں پر واضح طور پر ہے کہ امام جعفر صادق علیہ السلام والسلام نے اپنی بیٹی کی شادی بنی امیہ سے کر دی ایک اور بی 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 بیٹی کا دیکھ لیں اچھا یہ کتاب ہے کتاب خصال لشیخنا الصدوق رحمت اللہ علیہ چاپ چاپ مکتبت الصدوق تہران میں کتاب چپی ہے یہاں پہ صفحہ نمبر چار سو ایک میں حدیث دیکھیں بس ختم ہے میری بات کانا اچھا میں ایک منٹ ایک منٹ ایک منٹ میں ایک اور حدیث آپ کو دکھا ہوں یہ کتابیں ہمارے لیے حجت نہیں ہیں تو آپ نے مجھے کتاب مانگا نا قرآن اور اہل بیت ہے تو یہ اہل بیت کی کتاب ہے نا اہل بیت کی حدیث ہے ہو سکتا ہے راوی نے ڈنڈی ماری ہو نہیں نہیں راوی کیوں نہیں یہ صحیح حدیث ہے معتبر حدیث ہے آپ کہتا ہے نا کہ ایک حدیث دکھاؤ میں نے ایک حدیث آپ کو دکھا دے ایک اور بھی حدیث ہے ابھی مجھ مل جائے نا ایک اور بھی ایک بیٹی ان کی جو غیر بنی حاشم اس کی شادی ہے امام جعفر صادق علیہ السلام کی کافی لوگ رسول اللہ کے قریب ہونے کی بھی کوشش کرتے تھے کہ ہم ان کے داخل ہو جائیں بالکل بالکل بلکہ شیعہ حدیث میں کسی حدیث میں نہیں ہے کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صرف ایک بیٹی تھی شیعہ حدیث میں بہت زیادہ کہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹیاں چار بیٹیاں تھیں یہ نا اور دو بیٹیوں کی شادی غیر بنی ہاشمی ربیبہ ہے نا باقی نہیں ربیبہ کسی حدیث میں نہیں کہ ربیبہ وہ ربیبہ بیٹی ہے آغا صاحب ربیبہ بیٹی ہے اس کو چھوڑتے ہیں ابھی اس کا بیس طویل ہے وہ

حضرت امام کاظم علیہ صلاح وسلم مکہ کے گورنر کے پاس محمد ابن ابراہیم کے پاس تھے وہ فاطمہ بن تھے ابھی عبداللہ اور مکہ کا گورنر کی شادی کس سے ہوئی تھی شادی ہوئی تھی محمد جعفر صادق علیہ السلام کی بیٹی سے اور وہ مکہ کا گورنر وہ وہ جو تھا محمد ابن ابراہیم وہ جو ہے وہ اس کے مختلف تواریخ میں اس کا ذکر ہے وہ نہیں تھا بنی بنی ہاشم میں سے نہیں تھا وہ اوکے یہ بھی محمد جعفر صادق علیہ وسلم کی بیٹی ہے شادی غیر میں ہوئی ہے اور مزید بولیں جی جی وہ مجھے آپ نے نسل کے بارے میں نہیں بتایا نسل کے بارے میں بارے میں اولاد کیا کرائے گی وہ تو سیداد سے کٹ جائے گی بالکل میں بھی دکھا دیتا ہوں بھائی اس کا تو وہ تو مثال ہے جیسے نو نبی کا بیٹا کٹ گیا تھا وہ تو آل سے ہی گئی یہ ملاحظہ فرمائی یہ کتاب وسائل الشیعہ وسائل الشیعہ لا تحصیل مسائل الشریعہ جز نمبر نو چاپ مؤسسہ آل البیت علیہ السلام دیکھیں انسان کی نسل دیکھیں کس سے بڑھتا ہے بیٹیوں سے نہیں بڑھتا وَدْعُوهُمْ لِعَابَائِهِمْ قرآن مجید ہے کہ لوگوں کو ان, کے ان کی نسل جو ہے ان کے باپ کی طرف سے پکارو کہ فلان کس کا بیٹا ہے مگر سوائے امام حسن امام حسین علیہ وسلات وسلم کے جو ابن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے ہیں کہلاتے ہیں اور رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی نسل اپنی بیٹی سے چلی ٹھیک ہے, ہے اب سن لیں اب سن تو یہ بھی سعدات اسی میں سے ہے نا اب سعدات اسی میں سے ہے میں کیا عرض کر رہا ہوں ٹھیک ہے نا تو ہاں اب اب ان کا سوال یہ ہے ان کا سوال یہ ہے کہ اگر کسی سیدانی کی شادی غیر سید میں ہو جاتا ہے تو اس کی اولاد کیا وہ سید کہلائے گا دیکھیں سید یہ سید کوئی شریع اصطلاح توڑی ہے آپ کسی کے بھی دنیا میں سید کہہ سکتے ہو یہ ذاکر صاحب کو یہ بھی پتہ ہونا چاہیے کہ یہ کوئی شرعی اصطلاح نہیں ہے شرعی جو اصطلاح ہے فاطمی ہے علوی ہے ہاشمی ہے اگر کسی سیدانی کی شادی مثلا گجر میں ہو جاتا ہے چودھری میں ہو جاتا ہے کہ باش میں ہو جاتا ہے کسی اور خاندان میں ہو جاتا ہے تو اس کا جو اولاد ہوگا اسی سے ہوگا یعنی اس کے شوہر کے نسل سے ہوگا ٹھیک ہے نا لیکن وہ خود سیدانی رہے گی وہ خود سیدانی اس کی اپنی جو ہے وہ وہ نصب ختم نہیں ہوگی اور اس کا جو نسل ہے وہ حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کی نواسیا کہلائیں گے ان کے ان کے بیٹی کے نسل سے ہوں گے اور وہ بھی محرم ہوں گے حضرت زہرا سلام اللہ علیہ کے ساتھ یہ کتاب میں نے آپ کو دکھایا یہ کتاب ہے وسائل الشیعہ لتحصیل مسائل الشریع جز نمبر نو چاپ علی البیت علیہ وسلات وسلم صفحہ نمبر دو سو اکہتر ملاحظہ فرمائیے حضرت امام جعفر صادق حضرت امام خاظم علیہ السلام نے فرمایا من کانت ام من بنی ہاشم و ابو من سائر قریش وہ شخص جس کی ماں ہاشمیہ ہے اور اس کا باپ مثلا بنی امیہ میں سے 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 بنی مخزوم میں سے کسی دوسرے قرشی خاندان سے فَإنَّ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ نسل جو ہے, باپ کی باپ کی طرف سے ہوتا ہے تو وہ باپ کی طرف سے کیونکہ فاطمی نہیں ہے تو وہ فاطمی نہیں لیے صدقہ بھی جائز ہے اس کے لیے وہ, وہ بھی کھا سکتا وہ وہ کہا سکتا ہے وہ کہا سکتا جائز ہے تو یہ ب... آپ کو کہا تھا کہ مجھے, مجھے اقلی دلیل سے نے مطمئن کرنا ہے کتاب سے نہیں کیا کیا چاہیے آپ کو آپ سوال کر رہے ہیں تو میں سوال جواب دے دوں مطلب, مطلب یہ ہے کہ اس اولاد صلوات دیکھیں امام حسین علیہ السلام کا خون شامل ہے جس سعیدے پہ سید پہ ہم سعیدہ کرتے ہیں تربت پہ اس کا احترام کرتے ہیں ہم اس کے ساتھ نجاست کو ٹیچ نہیں ہونے دیتے جس میں امام حسین کا کوئی کترا خون کا شامل ہے اور آپ تو ماشاءاللہ اللہ وہ اتنے چودہ صدیہ گزر گئی ہیں اب بھی احترام کرتے ہیں تو جو امام حسین علیہ السلام کا مکمل خون ہے زہرا ہے وہ ان کے ساتھ بھی حرمتی کیسے تسلیم کر رہا نا ہاں آپ آم مجھے قرآن سے مطمئن کریں مجھے مجھے علیہ السلام کی کوئی ایما علیہ السلام کی ڈائریکٹ حدیث دکھائیں ہاں وہ کہتے ہیں کتاب نہ دکھاؤ پر کہتا ہے حدیث دکھاؤ میں آپ سے آپ سے پوچھ رہا ہوں یہ جو تربت ہے تربت پہ سادات کے لیے بھی واجب ہے اس کا احترام یا نہیں ہے سجدگاہ جو ہے واجب ہے بالکل بالکل واجب ہے سجدگاہ کو سادات بھی جو ہے نا سادات اس میں پیشاب کر سکتے ہیں سجدگاہ پہ اور سادات پیشاب کر سکتے ہیں سجدگاہ پہ یا کر سکتے نہیں کر تو پھر تو تو پھر سادات بھی شادی نہیں کر سکتے تو پھر سادات بھی سجدہ نہیں ہو سی شادی نہیں کر سکتے نا اگر وجہ یہی ہے یہ تو مساوی ہے بھائی وہ یہ تو نہیں ہے کہ سادات کے لئے جائز ہے کہ وہ سجدہ آپ پہ جو مرضی کریں مولا علی علیہ السلام سے ایک اشیس نامی شخص میں نے پڑھا میرے ذہن سے اتر گیا ہے رشتہ مانگا تھا مولا نے اس کو برا بھلا کہہ کر نکال دیا وہ اشیس خارجی تھا وہ اشیس خارجی تھا وہ شیعہ نہیں تھا مومن نہیں تھا وہ خارجی تھا اشعث ابن قیس پہلے صحابی تھا دیکھو پھر صحابی بننے کے بعد وہ مرتد ہو گیا مرتد ہو گیا مسلم کذاب کے امتی بن گیا پھر ابو بکر کے زمانے میں وہ پکڑا گیا ٹھیک ہے نا ابو بکر کے زمانے میں جب پکڑا گیا کہتا ہے میں دوبارہ مسلمان ہو گیا ہوں ابو بکر کو اس کو قتل کرنا چاہیے تھا لیکن ابو بکر نے اس کو قتل نہیں کیا اپنی بیٹی کی شادی اس سے کرا دی پھر وہ کوفے میں رہتا تھا ابو بکر کی معاف کیجیے ابو کی بہن ام فروا کی اس سے شادی ہو گئی اور وہ لوگ کوفے میں رہتے تھے اور یہ خوارج کے سرداروں میں سے تھا اور جب امام حسین علیہ السلام شہید ہو گئے تو ا... مکوفے کے ایسے مساجد تھے جن میں جشن منایا گیا ان میں سے یہی ایک اشعص ابن قیس کا مسجد تھا اور اس کا بیٹا محمد ابن اشعص ابن قیس جنگ کربلا میں عمر ابن سعید کے لشکار میں جنرل تھا اوکے تو یہ ایسا خارجی تھا عدو آل محمد علیہ السلام تھا اس نے رشتہ مانگا اس کو انکار کیا اور اس کو اور یہ بھی اور یہ بھی کس کتاب میں اور یہ جو بھی, بھی واقعی دن نہیں دن کتاب اس کتاب میں ہے کتاب اقدف نہیں ہے فرید میں اور اس کو امام علیہ السلام نے اس لیے انکار نہیں کیا کہ تو سید نہیں ہے اگر وہ بھی کوئی حدیث نہیں وہ بھی مخالفین کی حدیث ہے چلے مان بھی لینا کہ امام علیہ السلام اگر اس لیے انکار کر دیتے کہ بھائی ہم آپ کو شادی اس لیے نہیں کراتے کہ یہ حرام ہے بھائی کیونکہ آپ تو بات صحیح تھی آپ کی لیکن ایسا کوئی جملہ نہیں ہے وہ ایک خارجی دشمن رسول دشمن اللہ تھا ابھی اگر کوئی دشمن کافر آتا ہے میرے پاس ہندو آتا ہے مجھ سے رشتہ منگتا ہے میں اس کو کرتا میں آپ کو ایسی ایسی دلیل دے رہا ہوں جس پہ کو میں ایسی دلیل دے رہا ہوں جس پہ آپ ہار تسلیم کریں گے اور بقول آپ کے بقول آپ کے آپ کے پروگرام میں میں نے یہ واقعہ سنا ہے کہ امام علی علیہ السلام سے حضرت عمر نے خلیفہ دوم نے رشتہ مانگا امام علی علیہ السلام کو مجبور کیا گیا جب مجبور کیا گیا تو اللہ تعالی کی طرف سے جن یعنی کہ آپ نے یہی پروگرام میں بتایا کہ ایک جننی آئی चुण اگر, चुण اگر اگر امام علیہ السلام اگر یہ جیز ہوتا اگر پسند کرتے تو خلیفہ دوم کو امام علی علیہ السلام اپنی بیٹی کا رشتہ دے دیتے صاحب ابھی سن لو بھائی اس کا جواب بھائی دیکھو ابھی اب یہاں میرے پاس کوئی آتا ہے نا ہندوستان سے ایک ہندو کہتا ہے مجھے رشتہ دے دو میں اس کو رد کرتا ہوں بھائی میں آپ کو رشتہ نہیں دیتا رشتہ نہیں دیتا آپ کو کوئی کہہ سکتا ہے کہ اللہ یاری نے اس لیے رشتہ نہیں دیا کہ ہندوستانیوں سے نکاح جائز نہیں نہیں میں نے میں نے جو رشتہ نہیں دیا اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ شخص ہندو ہے نہ اس لیے کہ وہ ہندوستانی ہے ہندوستان کا اگر کوئی مسلمان کوئی شیعہ ہے وہ تو میرا بھائی ہے ٹھیک ہے نا اگر امیر المؤمنین علیہ الصلاة والسلام نے ابو عمر کو ش... رشتہ نہیں دیا ہے تو وجہ واضح ہے المؤمن کفو المؤمنہ مؤمن مؤمنہ کا کفو ہے اوہ بھائی پہلے اب مؤمن ہونا अच्छा, ثابت کر رہا نا اس کا اوہ بھائی اس کا مؤمن ہونا ثابت کر رہا پر گئے تو اگر مؤمن ہے اگر صاحب ٹھیک ہے ٹھیک ہے میں مان لیتا ہوں میں آپ کی بات مان لیتا ہوں کیا جو مولا علی علیہ السلام کے محب صحابہ تھے تو پھر امام علیہ السلام اگر جناب سیدہ زینب صلوات اللہ الحا بی بی ام کلسوم اللہ الحا تو وہ پھر دوسرے صحابہ جو مومن تھے محب علی تھے تو کیا کسی کتاب میں مجھے آپ دکھا سکتے ہیں کہ کسی کو مولا نے رشتہ دیا ہو؟ ہوتا ہوں میں ادھر مناظرہ ہارتا ہوں میں تسلیم کرتا ہوں ایک دیکھیں ابھی دیکھیں ابھی دیکھیں ابھی آپ مثلا شام میں رہتے ہیں کیا ابھی تک کوئی امام علیہ السلام گئے ہیں شام میں رہنا ابھی کوئی امام علیہ السلام شام میں رہے دیکھیں کسی چیز کے جواز کے لیے ضروری نہیں کہ وہ فیل بنسی امام علیہ السلام بجا لے ابھی میں اور آپ انٹرنیٹ پہ بات کر رہا ہے کسی امام نے انٹرنیٹ پہ بات کیا ابھی اتنے لوگ ہندوستان میں رہتے ہیں ہندوستانی کے ساتھ شادی کرتے ہیں لیکن جی جی ابھی ابھی جاتے ہیں لوگ ہندوستان میں شادی کرتے ہیں ٹھیک ہے نا پھلانے زمانے میں بھی جاتے تھے ایران سے ایشیا وغیرہ جاتے تھے ہندوستان میں شادی کرتے اب بھی جاتے ہیں لوگ ہندوستان میں پاکستان میں ابھی کوئی یہ حرام ہے۔ آپ کسی کتاب میں دکھائیں نا کہ کسی امام نے ہندوستانی پاکستانی سندھی کے ساتھ شادی کی ہو۔ اس کتاب میں کسی کتاب میں نہیں یہ سیدات ہے یہ اولاد oh. زہرا صلوات اللہ علیہا وہ oh بھائی میں اولاد سادات, اولاد اولاد زہرا سلام اللہ علیہا <تصفح> کو آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ ایک منٹ۔ ایک منٹ آپ کو دکھا دیتا ہوں۔ اولاد سعدات کا امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان آپ کو پسند ہے دکھاؤں۔ امام, امام کو مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں۔ جی امام جعفر صادق علیہ السلام جی جی بالکل امام کو مانتا ہوں۔ لیکن جو راوی ہے اس کو نہیں مانتا میں کیونکہ اس کو اس لیے نہیں مانتے ہم ذاکرین کیونکہ ہو سکتا ہے وہ دشمن کے پریشر میں آ کر اس نے یہ لکھ دی ہو یا جیسے آپ پہلا زمانہ تھا کہ علماء رویتیں لکھتے تھے جھوٹی بھی کٹھی کر لیتے تھے سچی بھی اکٹھی کر لیتے تھے اس میں پھر ریسرچ کرنی ہوتی تھی کون سی ٹھیک ہے کون سی غلط ہے ان کی وفات ہو جاتی تھی تو آپ کے پاس کو کوئی تو کیا امام علیہ السلام کہہ دے حرام ہے مجھے آپ مطمئن نہیں کر رہے تو ذاکرین کو کیسے مطمئن کریں گے او بھائی او بھائی دیکھے میں یہاں پہ جو آتے ہیں نا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنے موجزات دکھا دکھا کے ابو سفیان کو مطمئن نہیں کر سکا تو میں کون ہوتا ہوں آپ کو مطمئن کرنا والا یہ میں آپ کو حاضر جو ہمارے بڑے بڑے ماشاء اللہ جن کے اتنے جو لاکھ لاکھ روپے نیا دے ہیں جو کوٹھیاں بننے والے ہیں جو لینڈ کروزروں والے ہیں ان کو کیسے مطمئن کریں گے لینڈ کروزروں والوں کو آپ جو ہے نا ابھی تک تو صرف سوائے قیاس کے وہی جو شی... شیطان والا قیاس ہے نا کہ میں تو ج... میں تو آگ سے بنا ہوں وہ تو منٹی سے بنا من... میں کیوں سجدہ کروں اسی قیاس کے علاوہ تو آپ کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے نا کہتا ہے چودہ پنجاب کے چودری تو وہ تو غریبوں میں شادی نہیں کراتے تو سید کیوں شادی کریں اسی طرح کے قیاس کے علاوہ آپ نے ابھی تک کوئی حدیث دکھایا کہ ایم اے تحرین علیہ وسلم کہہ دیں کہ ہماری بیٹیوں کی شادی غیروں میں ناممکن ہے اور بھائی مجھے بتائیں ایم اے اتھار علیہ وسلم سے زیادہ غیرت مند دنیا میں ہیں ہے کوئی دنیا میں زیادہ غیرت مند امیر نا المؤمنین شاہ, خ... شاہ غیبرگو شاہ سے زیادہ غیرت مند اپنے ناموس کا کوئی حد ہو سکتا ہے دنیا میں نا امام حسین میں حس... حس حس کوئی نہیں امام حسن امام حسین علیہ السلام سے زیادہ غیرت مند کوئی نہیں ہو سکتا امام جعفر صادق علیہ السلام سے کوئی ان کا شا, بھائی بھی نہیں ہے شا, جو شکر کافر ہے اس میں ہے ش... بھائی کہ نہیں ان کے غیرت میں کوئی شکر کافر ہے کہ نہیں بالکل جی بالکل جی بالکل بالکل اگر اگر ان کی بیٹیوں کی شادی غیروں میں حرام ہے تو انہوں نے کیوں نہیں بتایا کیوں آپ کے پاس ایک حدیث نہیں ہے بھائی دیکھیں ان کی بیٹیاں तो ہیں तो ناموز خاندان کے ناموز کا مسئلہ ہے اور وہ بھی ایسا حرام کا مسئلہ ہے کہ اگر بچی زنا, زناکار بن جاتی ہے اگر نکاح حرام ہے تو بچی کیا بنتی ہے? زناکار بنتی ہے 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 زناکار اگر یہ حرام ہے بھائی کیوں نہیں بتایا اس کے برعکس ملاحظہ فرمائے اس کے برعکس بتایا میرے بھائی دیکھ لو الفروع من الکافی لیل کلینی رحمت اللہ علیہ جوز نمبر پانچ یہ جلد نمبر پانچ ہے جلد نمبر پانچ ہے کلینی کا یہاں پہ ملاحظہ فرمائیے صفحہ نمبر تین سو پینتالیس یہ باب کون سی ہے بھائی مؤمن مؤمنہ کا کفو ہے کسی بھی خاندان سے ہو اس میں حدیث فرمائی صفحہ نمبر تین سو پینتالیس حدیث نمبر پانچ اچھا ایک خارجی کہتا ہے کہ میں نے ہشام سے پوچھا ما تقول فی العجم یہ ان یتزوجو فی العرب کیا جائز ہے اے ہشام شیعہ ہے مولائی ہے تو بتا غیر عرب عرب میں شادی کر سکتے ہیں

کہ غیر عرب عرب میں شادی کر سکتا ہے عرب جو ہے قریش میں شادی کر سکتا ہے قریش بنی ہاشم میں شادی کر سکتا ہے کس نے بتایا قال جا ان جعفر ابن محمد ان علیہ السلام ہو. میں نے امام جعفر صادق علیہ السلام سے سنا ہے تو آپ کو پتہ ہے کہ سب فاطمی جو ہیں سب سادات جو ہے سب بنی ہاشم ہیں جب ہیشام واضح طور پہ کہہ رہا ہے کہ میرے مولا امام جعفر صادق علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ قریش بنی ہاشم میں شادی کر سکتا ہے شا... کر سکتا ہے تو پھر یہ خارجی آ... آ... آ کے خود اسی سوال کو امام جعفر صادق علیہ السلام سے کرتا کیا آپ نے یہ کہا امام جعفر صادق علیہ السلام فرماتا ہے کہ امام علیہ السلام نے فرمایا ہے کہ یہ شادی جائز ہے تو اگر دونوں طرف مومن ہے ایک مومن کسی بھی خاندان کا ہے وہ بنی ہاشم کی لڑکی کے ساتھ بنی فاطمہ کی لڑکی کے ساتھ اگر دونوں طرف راضی ہیں مومن ہے شادی کرنا چاہتا ہے کر سکتا ہے تو اس میں کوئی حرج نہیں ہے یہ جائز ہے تو جب ایک فرمان امام علیہ السلام آپ کے سامنے اور آپ کے پاس کوئی حدیث نہیں ہے لیکن دین عقل سے نہیں بنتی کہ ہم اپنے عقل سے دین بنا دیں اپنے قیاس کر کر کے وہ ابو حنیفہ کا طریقہ ہے ہمارا طریقہ نہیں ہے ہمارا طریقہ ہے احم ای ترین علیہ السلام کا ایم اطہار ای علیہ السلام سے زیادہ مند کوئی نہیں ہے اگر یہ مسئلہ حرام ہوتا نا کہ اس طرح شادی نہیں ہوتی ہو سکتی وہ ان کے احادیث بہت سارے ہوتے ہیں اپنے اولاد کو منع کرنے کے برخبردار اپنی بیٹیوں کی شادی غیروں میں نہیں کرنا اگر صاحب ابھی جدید دور کے جو مسئلے ہیں اس وقت احمد علیہ السلام نے نہیں بیان کیے تو وہ کون بتاتا ہے جدید دور نہیں ہے جو جدید مسئلہ نہیں ہے یہ جدید مسئلہ نہیں ہے یہ شادی کا مسئلہ تو اسلام سے پہلے کا مسئلہ یہ کون سا مسئلہ اس کا کیا جدید مسئلہ سے نہیں جدید مسئلہ سے اس لیے کرتا ہوں نا کہ اس زمانے کے جو مسئلے ہیں بعض ایسے جو کتابوں میں نہیں مل رہے ہیں آپ نے بھی کوئی مجھے وہ جو ہوتی ہے صحیح مطمئن نہیں کر پائے کسی امام نے اپنی بیٹی دی ہو کسی غیر سید کسی آل رسول نے دی ہو وہ بھی آپ وہ دکھا دیا بھائی وہ جو آپ نے کی ہیں وہ تو امام جا پر صادق علیہ السلام کا ایک آپ نے دکھایا ہے تو ان کے بیٹیوں کے احوال زیادہ کتب میں مذکور نہیں ہیں امام علیہ السلام کے بیٹوں کے احوال بھی زیادہ مذکور نہیں ہیں مطلب ان میں روایات کو ضعیف مانتے ہیں یہ روایت کیوں میں نے آپ کو دکھائی صحیح ہے دیکھیں, آپ, آپ صاحب ایک یہ حرام ہے یہ شادی مجھے چیلنج پوری دنیا کے کو ایک روایت لے, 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 ایک روایت لے صاحب صاحب کے اب مسئلہ ختم ہے بھائی مسئلہ ختم کیونکہ ہم سب چاہے ذاکر ہو چاہے غیر ذاکر ہم سب کس کے غلام ہے ہم بارہ اماموں کے نہیں بھائی ذاکر محمد عمران صاحب کس کے غلام ہے آپ کس کے نوکر جی بالکل دین ہم نے نہیں بنایا دین میں نے نے اور بنایا بھائی بنا کلام کوئی ایک حدیث لے کے آؤ ایک حدیث لے کے حرام ہے ختم بات ہم حدیث لے کے آئے کہ یہ جائز ہے آپ ایک حدیث لے کے حدیث لے کے کہ یہ جائز ہے آپ ایک حدیث لے کے آؤ کہ وہ کہتے ہیں حرام ہے دین ہمارا تو نہیں ہے دین کس کا کا ہے محمد علیہ السلام کا. اب دیکھیں پاکستان پاکستان میں ایک کلچر بھی تو ہے نا ایک کلچر بھی تو ہے نا پاکستان میں لوگ سیداد کی اتنی عزت کرتے ہیں کہ آپ یقین کریں کہ جو سیزادی ہوتی ہیں نا ہمارے پاکستان میں ان کو لوگ پنجابی میں سین کہتے ہیں سین سردار اور وہ اتنا احترام کرتے ہیں کہ اگر گلی میں آ رہی ہو تو وہ رستہ ہی تبدیل کر دیتے ہیں صحیح. وہ اب مطلب کیسے وہ سیداد کو رشتہ سیداد کے ساتھ کریں خاندانی حسب نصب رسول اللہ مولا علی کی اولاد جرابرا صلوات اللہ علی. میں یہ ہار تسلیم کرتا ہوں کہ میرے پاس تعلیم نہیں ہے ہم زاکروں کے پاس سیدھی سی بات ہے میں پوری دنیا کے سامنے کیونکہ مزہ تب تھا کہ اللہ یاری صاحب کے ساتھ میں مناظرہ کرتا کہ جتنا اللہ یاری صاحب پڑھے ہیں اتنی میں تعلیم حاصل کرتا پھر میں علا یاری صاحب کو عربی میں بات کرتا میں حدیثیں دکھاتا علا یاری صاحب کو میں بھی کتابوں کے حوالے دیتا تو ایک بات پہ میں آپ سے ہار شکاست تسلیم کرتا ہوں پوری دنیا کے سامنے زاکروں میں سے کہ نہ میری آپ کے مقابلے میں عربی مضبوط ہے نہ آپ کے مقابلے میں میں نے کوئی روایت دکھا سکا ہوں کیونکہ جب مجھے کتابوں کے نام بھی نہیں آتے میں مولا کا ذاکر ہوں سنی سنائی میں نے سنا سنایا قصیدہ سنا سنایا مصیب دادے سے سنا والد سے سنا انہوں نے آگے میرے اپنے والد سے سنا تو ہم نے تھوڑا سا یہ رٹے لگائے یہ ہم مانتے ہیں کچھ لوگ ہیں جو تحقیق کر رہے ہیں تو میں اپنے زاگرین بھائی کو بھی کہتا ہوں کہ یار دیکھیں آپ دنیا کے سامنے میں آیا بیٹھا ہوں کہ کم از کم پانچ دس سال پڑھیں تعلیم علوم آل محمد علیہ السلام جب آپ کے ذاکر کا بہت بڑا مقام ہے ذاکر اللہ ہے پاک رسول مولا علی جناب فاطمہ فاطمت ذاکر کا بہت مقام ہے ممبر پہ جب بندہ آئے آپ دیکھیں میں اگر صاحب خود ممبر پہ آتا ہوں میں خطبہ نہیں پڑھتا کہ کہیں میرے سے زیر زبر غلط نہ ہو جائے چودہ سال شام میں رہتا ہوں صحیح. عربی بھی بول لیتا ہوں لیکن صحیح نہیں بولنی آتی مجھے میں تھوڑا سا میں بھی پڑھتا رہا ہوں لیکن مجھے صرف نام بھائی, بھائی, مجھ... مجھ... جی جی آپ دیکھیں آپ جب جی جی. تک آپ اہل بیت علیہ السلام کی باتیں صحیح طور پہ لوگوں کو سمجھا رہے ہیں نا, لوگوں کو رلاتے ہیں لوگ روتے ہیں وہ آپ کے ثواب کا اور آپ صحیح فضائل لوگوں کو سنا اس کے لیے زیادہ تعلیم کی ضرورت نہیں جتنا آتا ہے لَا يُكَلِّفُ نَفْسًا اِلَّا آپ لوگوں کو سناتے ہیں اس کا ثواب اللہ جانتا ہے یعنی میں یہ مبالغہ میں نہیں کر رہا میں پیغام دینا چاہتا, چاہتا ہوں آپ نے جو فرمایا نا میں آپ کی خدمت جی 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 اس کا اس کا وہ اس کا شرط نہیں ہے کہ اگر بڑا عالم لوگوں کو رلائے تو اس کا بڑا ثواب ہے نہیں جو بھی لوگوں کو رلاتا ہے وہ اس کے آنکھ سے ایک آنسو نکلتا ہے اس آنسو کو اگر آپ جہنم میں ڈال دیں جہنم کا جہنم پورا ٹنڈا ہو جائے گا یہ امام جعفر صادق علیہ السلام کا فرمان ہے اللہ با تعالیٰ, با تعالی با اس کے گناہ با با ایک آنکھ سے ایک آنکھ نم ہو جائے نا آپ کسی کو وہ سنا رہے ہیں نم ہو جائے آپ کے سارے گناہ معاف ہو جاتے ہیں اہل بیت علیہ السلام کے جاب فضائل شیوں کو با سناتے ہیں اور ان کے دل کو ان کے دل کو اہل بیت علیہ السلام کی محبت پہ مضبوط کرتے ہیں استوار کرتے ہیں ایک, ایک ایک, ایک استوار ایک ایک استوار کرتے کرتے ہیں ہیں تو اللہ تعالیٰ روز قیامت حضرت صدیقی حدیث ہے کہ ایسے شخص کو روز قیامت اللہ تعالیٰ ایسا لباس پہناتا ہے کہ اگر اس اس کے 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 کی لباس ایک داغا پوری اس دنیا میں لایا جائے پوری دنیا کے جتنے چاندی سونے ہیں امریکہ جاپان چائنا ان سب کے خزانوں کو لے لے اس کے ایک داغے کا ایک داغے کا وہ قیمت ادا نہیں کر سکیں گے ٹھیک ہے نا تو یہ بشرط یہ کہ صحیح بات ٹھیک ہے نا اچھی بات صحیح بات غلط بات نہ سنائیں لوگوں اگر دیکھیں جو ہم ممبر پہ آتے ہیں نا اگر مجھے مسئلے کا نہیں پتا تو یہ بھی احمد علیہ السلام کا فرمان ہے کہ تمہارا نہ بتانا ایمان ہے بالکل بالکل صحیح احمد علیہ السلام کا فرمان ہے کہ تمہارا نہ بتانا ایمان ہے یہ شرم مت محسوس کرو کہ میں لوگوں کے سامنے ممبر پہ آیا کھڑا ہوں مجھے لوگ ذاکر کہہ رہے ہیں بھائی تمہیں جب ہمیں میں ذاکر ہوں مجھے چار کتابوں کا نام نہیں آتا اپنی مذہب کی جو متبار کتابیں اب میں اٹھ کر دینی مسئلے میں یعنی کہ فکی مسئلے میں اٹھ کر میں کہوں ذاکر ہوں تو میں بیان کرنے لگ جاؤں اور اپنی قیاس دینے لگ جاؤں تو وہ غلط ہے وہ میں وہ میں آپ سے تسلیم کر رہا ہوں وہ ہار میں آپ سے تسلیم کر رہا ہوں وہ میں مان چکا ہوں نہیں نہیں آ رہے بھائی بھائی ہمارے ہیں اب میں نے شروع میں کیا کہا تھا ہاں کہ نہیں, ہم مناظرہ نہیں, غیروں نہیں, سے کرتے ہیں اپنوں اپنے بھائی سے مناظرہ نہیں کہا آپ تو ہمارے بھائی نہیں, ہیں آپ ہمارے سر کے تاج ہیں آپ ہمارے عزیز ہیں جی اے, جی بسم اللہ اے, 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 ایک جگہ پہ ایک واقعہ میں آپ مجھے مطمئن نہیں کر سکے اس پہ میں ہار تسلیم نہیں کروں گا کبھی بھی سیدانی جی. جی. والے مسئلے پہ میں ہار آپ سے تسلیم نہیں کرتا میرا ایک اپنا ایمان ہے اگر صاحب میرا اپنا ایمان ہے سیدانی والے مسئلے پہ آپ مان جائیں کہ آپ جیت گئے ہیں تو دوسرے مسئلے پہ میں مان جاتا ہوں کہ ہم ہار گئے ہیں بہرحال آپ, آپ, آپ کی خدمت میں بقیہ محترم کی خدمت میں یہی عرض ہے جتنے پڑے, ایسے ذاکر بھی نہیں ہے کہ وہ ایسے بھی نہیں ہے کہ دنیا میں جتنے ذاکر ہیں ان کو پڑھنا نہیں آتا ان کے پاس کوئی ان کے پاس کوئی نہیں اس کو کتاب نہیں پڑھنا آتا بہت سارے ذاکرین جو جن کو پڑھنا لکھنا تھوڑا بہت آتا ہے جی جی ان کی خدمت جی جی میں بھی یہ عرض ہے لکھا کہ آپ لوگ آپ لوگ ایک حدیث لے کے آؤ ختم بات دین ہمارا نہیں دین دین اہل بیت علیہ السلام کا ہے دین نہ ذاکرین کا ہے نہ علماء کا ہے نہ لاوزے پہ لعنت ہے علماء پہ بھی لا تو غلط علماء ان پہ لانت نکوی آپ کے مقابلے میں لے کر آئے تھے دارک نکوی لے کر آیا تھا ممتاز شاہ لے کر آیا تھا حدیث ایک نہیں لے کر آیا تھا لیکن وہ بھی آپ وہ سب قیاس قیاس ہے وہ بھی آپ کو نہیں کر سکے یہ میں نے دیکھا ہے وہ سب قیاس دیکھیں عرضی ہے ایک حدیث لے کر آئے بھئی کہ یہ نکاح حرام ہے حدیث کچھ بھی نہیں ہے میرے لیے میرے جو پوزیشن ہے کہ یہ نکاح جائز ہے پہلی بات ہے کہ اس میں سب شیعہ یہ مسئلہ اختلافی ہی نہیں ہے اختلاف ہی نہیں ہے اختلاف ہی بن تو... گیا نا وہ صرف پنجاب, پنجاب میں وہ صرف پنجاب میں اگر ہم امام زمانہ علیہ ش... السلام ش... پہ شیعہ علماء میں اختلاف دو نہیں ہے مسئلے, مسئلے جو ہیں جو پہلی بات یہ ہے اور دوسری بات یہ ہے کہ میں احادیث لے کر آیا ہوں کہ یہ جائز ہے ٹھیک ہے نا آل محمد علیہ السلام کے فرمان کے بعد کوئی فرمان نہیں ہے کوئی ہچکچاٹ نہیں کسی کو مخالفت کرنے کا حق نہیں ہے جب آل محمد علیہ السلام نے امام क... جعفر صادق علیہ السلام نے کہہ دیا کہ یہ نکاح جائز ہے تو ختم بات نہیں آگا <futuro> صاحب پریکٹیکال اگر ہوتا نا پریکٹیکال تو پھر میرا عقل تسلیم کر جاتا پریکٹیکال میں تو ڈسان پریکٹیکل ابھی آپ کے مختلف جگہوں میں سیدانیوں کی شادی نہیں ہوتی پنجاب میں کراچی بڑی ہو جاتی ہیں بچاری سیندھ کے گاؤں میں جائیں وہاں پہ سیدانیاں ستر سال بچاری شادی نہیں ہوئی کیونکہ سید جو ہے سید ان کے جو کزن ہی وغیرہ ہیں وہ کہیں اور سے شادی کر لیتے ہیں بچی کی شادی نہیں ہوتی ہے غیرت کے معاملے میں کہ ان کے غیر میں حرام ہے اور آپ میں پریکٹیکل آپ کو بتاؤں ہوں یہاں دنیا میں پریکٹیکل میں آپ کو ایک اور بات بتاتا ہوں آپ کے مغرب میں مغرب میں دبئی میں وغیرہ وغیرہ میں کیونکہ یہ جو مذہبی خاندان ہے نا روایتی سندھ پاکستان پنجاب کے یہ لوگ کہتے ہیں کہ بچی کی شادی نہیں ہو سکتی بغیر میں تو بچیاں ان کے کیا کرتی ہیں بھاگ جاتی ہیں آپ کو پتہ ہے سیدانیہ کتنی بھاگتی ہیں ہے بھاگتی باگت ہیں کیونکہ ان کو پتا nee, nee, nee بھائی, nee, nee. بھائی nee, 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 اس کو nee, حق nee, ہے nee, اجازت دیں بچی کو شادی کا حق ہے اگر آپ اس کو محروم کرتی ہیں شادی سے یا تو وہ گھر میں قیدی بن کر رہے یا پھر تو وہ انسان ہے اس کے دل میں بھی جذبات ہیں وہ بھی ایک گھر چاہتی ہے اس کے بھی ہر انسان کے ڈریم ہوتے خواہشات ہوتے ہیں بھاگ جاتی ہیں بھائی بہت ساری اور بہت سارے ایسے ہوتے ہیں کہ اللہ جانتے ہیں اجازت دیں بھائی صاحب جماعت عمریا کے ساتھ باگ جاتی ہیں سندھ کے علماء نے مجھے خود کال کیا کہا ہے کہ ہمارے ہاں سے سیدانی لڑکیاں نواسب کے ساتھ باگی ہیں نواسب کے ساتھ انہوں بھاگ گئیں وہ کیسے میں آپ کو بتاتا ہوں اس کے علاوہ میں ایک اور پریکٹیکل بات ایک اور پریکٹیکل بات بتاتا ہوں میں بتاؤں گا ایک اور شکست دینے صرف سادات صرف پنجاب میں نہیں ہے سندھ میں نہیں ہے اصل سادات تو کہاں ہیں کربلا میں ہے نجف اشرف میں ہے کازمین میں ہے مدینہ منورہ میں ہے قوم میں مشہد میں وہاں پہ شادی کر لیتے ہیں بھائی ان میں ایسے نہیں کہ وہ جائل ہیں ایسے نہیں کہ وہ فاسق ہیں وہ ایماندار لوگ ہیں وہ خاندانی شروع سے مولائی لوگ ہیں ایسے لوگ ہیں کہ ان کے ہاں کئی, س... کئی نسلوں سے ہر مثلا کسی کے ہاں ہر مہینے مجلس ہوتی ہے کسی کے ہاں ہر ہفتے مجلس ہوتی ہے ایسے لوگ ہیں ہاں ایسے لوگ ہیں کہ بھئی ان کے خ... بہت ہی نہایت ہی مذہبی لوگ بیٹی کی شادی کرتے ہیں اس میں کوئی ہاؤس میں کوئی اس کا مسئلہ ہی نہیں ہے پریکٹیکل کی جب بات کرتا ہے نا پریکٹیکل میں یہ بالکل یہ سب یہ سب دیکھنا پڑتا ہے کہ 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 بھائی با... با... آ... با... حضرت سر... نو... جی. نو... جی. نو علیہ السلام کا بیٹا کنان بھی تو غرق ہو گیا تھا نا بے عملی کی وجہ سے جی تو نو کی اولاد سے گیا. بھی نکل گیا نہیں بیٹا تھا وہ حضرت نو علیہ السلام نے التجاب بھی کی وہ بیٹا تھا امام علیہ السلام اور نبی کا نا صرف باپ کی بات نہیں مانی نا نصر سے نکل گیا ٹھیک ہے تو آج کے ساتھ آج کے ساتھ کتنے ہیں جو نسل سے نکل گئے مجھے بتاؤ ابھی بتاؤ لا جو آج کے ساتھ آت میں جو نوہ والے نوہ کے بیٹے والے ہیں نا وہ کم ہیں بے میں بتاتا ہوں نا وہ جو ہمارے ہمارے مثال ہے نا ہمارے جو جواد نخویہ جواد نخویہ یہ نوہ کا بیٹا ہے جوہر جوہر نقوی کیسا یہ نکل گیا نہیں نہیں نکلا وہ وہ شروع سے ہے آخری بات آخری بات آخری بات جو آپ کہہ رہے ہیں کہ سیدانیاں نکلتی ہیں میں آپ کو اپنے بزرگوں کی بات بتاتا ہوں کہ انہوں نے ایک بات سنائی تھی کیونکہ کتابوں سے تو ہم نہیں پڑھتے بزرگوں سے ہی سنا کہ ایک سیدادی اور سید کا اس نے ہی بتایا کہ میں سید ہوں اور اس نے بھی بتایا کہ میں صحیح آزادی ہوں جب وہ دلن گھر آئی تو وہ بتا رہا ہے کہ میں مطلب میں فلاں خاندان سے ہوں میں مسلم شیخ ہوں تو اس نے हुँ. کہا میں احمد حسین مسلم شیخ کا بیٹا ہوں تجھے ابھی سچ بتا رہا ہوں تو اس نے کہا کہ احمد حسین شیخ کا بیٹا ہے نا تو میں محمد حسین شیخ کی بیٹی ہوں हुँ. میں صحیح آزادی نہیں ہوں تجھے سچ بتا رہی ہوں تو مطلب ہوتا. یہ ہے کہ وہ پھر ایسے بھی ایسے بھی ہوتا ہے وہ جو فراری ہوتا ہے, ہے, ہے نا وہ فراری وہ جو خاندانی سادات کی لڑکیاں نا ہو. ویسے تو اللہ کو معلوم کہ کون سید اصلی ہے سید اصلی کون ہے یہ تو اللہ کو جی معلوم جی ہے جی جی لیکن جو م... سید لیکن سیدانیوں میں م... سیدانیوں میں اب بھائی صاحب میں کا طریقہ ایک ہی طریقہ ہے سید اصلی کا چیک کرنا آپ کرنا چاہتے ہیں شیر کے سامنے جنگل کے شیر کے سامنے کوئی بھی اولاد آئے

تو اللہ جانتا ہے یہاں پہ بہت ہم نے دیکھا ہے کہ سیدانیوں نے یہودیوں کے ساتھ شادی کیا گرو کے ساتھ شادی کیا کرسچن کے ساتھ شادی کیا، بہت ہوتا ہے۔ ان کی بہت ان کے بچے بھی ہیں رہ رہے تو نہیں ہے نبیوں کی بیویوں نے برے کام کیے بھی ہیں اگر وہ اولاد بدل سکتی ہیں نا نا جب آپ اس کے لیے حرام کر دیتے ہیں نا بھائی جب اس کے لیے آپ حرام بنا لیتے ہیں کہ یہ بھئی حرام ہے کسی اس کے لیے چوائس ہی نہیں چھوڑتے نا کہ وہ صرف اپنے کزن کے ساتھ شادی کر سکتی ہے کزن بھی, کزن بھی جو ہے کسی اور کے ساتھ شادی کی ہوئی ہے اس کا تو رشتہ کبھی نہیں آئے گا بیچاری کا تو لازمی بات ہے وہ بھئی چھوڑ دے گا اس مذہب کو ایک دو تین بوڑھے ہو جائیں گے تو دو تین اور مذہب کو چھوڑ دیں گے بقیہ ٹھیک ہے نا آپ اور یہ اللہ کی جانب سے حکم نہیں ہے ذاکرین نے خود بنا دیا اور اور جو اور اس کا اصل کیا ہے وہ جو آپ کے جو پیری مریدی کا سسٹم ہے نا پنجاب میں درگاہ نشین وغیرہ تو انہوں نے لوگوں سے لوگوں سے ہاں لوگوں سے انہوں نے اپنا احترام کرانا ہے اپنا چاہے خود کتنا ہی فاسق کیوں نہ ہو بے دینی کیوں نہ ہو اپنا پیر انہوں نے ٹچ کروانا ہے لوگوں سے تو یہ ان کا طریقہ کار ہے انہوں نے اس تعصبات کو برقرار رکھنا ہے بہت شکریہ ذاکر صاحب آجر صاحب آپ میں نہیں کہتا آپ ہار گئے آپ جیت گئے آپ جیت گئے ہم ہمارے بھائی ہیں کیونکہ ہما, ہمارے بھائی کبھی نہیں ہار گئے جی یہی میں چاہتا تھا کہ سیدانی والے مسئلے پہ میں جیت گیا ہوں باقی ہر مسئلے پہ میں آپ سے ہار گیا ہوں بس ٹھیک ہے بھائی ٹھیک اللہ آپ کو جزائے خیر دے تھینک یو سر عمران نقوی صاحب سلامت رہے اللہ آپ کو عزت دے تھینک یو اگر آپ میں آپ کا خادم ہوں میں آپ کا نوکر ہوں اگر آپ کا دل اسی سے خوش ہوتا ہے کہ میں کہہ دوں آپ جیت گئے بھائی آپ جیت گئے ہیں کوئی بات یہ کالر ہے ساڈے کال کتوں انڈیا تم انڈیا والے السلام علیکم بات کریں بھائی انڈیا والے چلو دبئی والے آپ بات کریں السلام علیکم دبائی والے جی السلام علیکم کیا نام ہے بھائی السلام علیکم و اللہ وبرکاتہ انڈیا والے تم ایک منٹ انتظار کرو دبئی والے بات کریں السلام علیکم بات کریں بھائی علیکم السلام اگر جان کے حال ہیں ٹھیک ٹھاک ہیں اللہ تعالیٰ کے احسان ہے کیا نام ہے آپ کا میرا نام ہے سید اسد علی اسد بھائی اللہ آپ کو عزت دے بات کریں بھائی کیا حکم کرنا چاہتے ہیں آغا جن میں ایک ایک دو منٹ لینا چاہتا ہوں آپ سے اپنی سٹوری سنا جاتا سنا دے میں آغا جن پہلے نا ہمارا میں یہاں پر پاکستان سے ہوں بیسیکلی تو پہلے یہ جو زاکرین ہیں ان کے نرغے میں تھا آ, لیکن وہ جاتا تھا ان کی محفلوں میں لیکن یہ نہیں کہ ہنڈریڈ پرسینٹ ان کے آراہ سے واقف تھا خیر oh. پھر خدا نے وہاں سے راستہ بدلا اور پھر hmm. ہم آئے تقلید میں پھنس گئے hmm. پھر یہاں پر لگے رہے خدا نے بس پھر راستہ نکالنا تھا آپ کے تھرو ایک سال پہلے میں نے دیکھنا سٹارٹ کیا oh. تو اللہ کا شکر الحمدللہ پھر وہاں سے نکلے oh. اور آ, اب الحمدللہ جی آگا تو الحمدللہ اب تقلید کو چھوڑ کے نا احادیث کے بیچے اہل بیت کے بیچے ہیں الحمدللہ ماشاءاللہ تو شب پہتا ہے آپ کا اللہ آپ کو عزت کا میرے خدا بہت سیانتی دے آگا جان میرا ایک آپ سے سوال ہے جی سر میں آپ کی سن رہا تھا کچھ عرصہ پہلے ایک آپ حدیث بیان کر رہے تھے کہ رسول اللہ کے لباس کے حوالے سے رسول اللہ کا لباس تھا اس میں آپ نے ایک حدیث بیان کی تھی کہ اگر مطلب آپ نے بیت کی کوئی امام جعفر سے بظاہر امام جعفر کی حدیث تھی کہ اچھا لباس اس دور کے لوگوں کا لباس ہوتا ہے جی جی اس طرح سے دی دی کوئی حدیث تھی جی جی تو اس میں آگا جان جس طرح ہم یورپ میں اس طرح کی ہم رہتے ہیں وہاں پر چلو پینٹ شرٹ ہوتی ہیں عورتوں کے حوالے سے اس کے بارے میں کیا عورتوں اور کے لیے بھی عورتوں کے جی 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 لباس کی کوئی خاص شکل نہیں ہے بھائی وہ عورتوں کے لباس کے لیے ضروری یہ ہے کہ ان کے لیے بال کو چھپانا واجب ہے یہ قرآن کی آیت ہے اور اللہ آپ کا بھلا کرے کہ ان کے لیے جو ہے مرد جو ہے ان کا کیا دیکھ سکتے ہیں یہ روایت اس میں بہت ہے چہرہ چہرہ چھپانا ضروری نہیں ہے عورت کے لیے ہاتھ چھپانا ضروری نہیں ہے عورت کے لیے اور پیر چھپانا ضروری نہیں یہ چیزیں عورت جو ہے اس کو پردہ کرنا اس سے ضروری نہیں ہے اور چہرے پہ چہرے پہ اگر زینت ہے کوئی عورت میک اپ کرتی ہے اس کے بھی اس کو چھپ... اس چھپانا اس کی ضروری نہیں ہے ٹھیک ہے نا یہ چیزیں جائز ہیں اس کے علاوہ وہ جو مرضی لباس کی جو ٹائپ ہے چاہے وہ مثلا عربی لباس پہننا چاہے پاکستانی لباس پہننا چاہے چاہے ساڑی پہننا چاہے بشرط کہ وہ اس چھپ شرط وہ چھپا دے یعنی ہاتھ اس کا چھ یعنی جہاں پہ ہاتھ میں, میں... کڑی ہوتی ہے نا ہاتھ کی کڑی کڑی کے بعد ہاتھ میں کڑی ہاتھ... کڑی کے بعد جو حصہ ہے اور اور آ... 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 پیروں کے علاوہ اور چہرے کے علاوہ یہ اس کو اگر چھپاتا ہے وہ لباس کا اسٹائل کوئی بھی ہو چاہے وہ پینٹ شرٹ ہو وہ جائز ہے چاہے کوئی بہت سارے عورتیں سوٹ پہنتی ہیں نا وہ کوٹ ہوتا ہے وغیرہ थी. یا وہ عرب جو پہنتی ہیں یا ایرانی عورتیں جو پہنتی ہیں جو بھی اسٹائل ہو یا شلوار قمیض پاکستانی پہن وہ کوئی ضروری نہیں ہے وہ سب کے سب صحیح ہیں سب کے سب جائز ہے لیکن چاہے مرد ہو چاہے عورت ہو اس کے لیے حیا کی حیا شرط ہے الحیا من المان لا دین لمن لا حیا ال مرد کے لیے بھی, بھی ہے اگر حیا نہیں ہے تو دین نہیں ہے وہ مرد ہے یا عورت ہے تو ایسا لباس نہ پہنا ہے کہ مطلب میں نے چھپا تو دیا ہے لیکن ابھی چھاتی جو اتنا نکل رہا ہے نا اب وہ صحیح. چھپا دیا ہے لیکن اس کا جو, جو پیچھے والا حصہ ہے اس کو بالکل اس نے ایکسپوز کر دیا ایسا ٹائٹ پہن کے ٹھیک ہے نا تو لیکن وہ حیا حیا ہونا چاہیے اگر لباس میں حیا ہے وہ کسی جاپانی عورت صحیح. کی لباس جاپان میں رہتی ہے جاپانیوں جیسے لباس پہنے کوئی بات نہیں چائنا میں رہتا ہے چائنا والوں جیسے لباس پہنے پاکستان ہندوستان میں رہتی ہے شلوار قمیض پہن لے امریکہ میں رہتی ہے جو امریکہ کے عورتیں پہنتی کوئی شر، کوئی بات نہیں بشرط ان چیزوں کا خیال رکھیں جو چیزیں ہیں کہ چہرہ صحیح. چہرہ کے علاوہ سر کے بال یہ جو ہے یہ پوشیدہ ہوں ہاتھ جہاں سے کڑی نکل کے کڑی سے کڑی کے بعد وہ حصہ اور پیر کے علاوہ سب بدن یہ پوشیدہ ہوں ٹھیک ہے نا اس کے علاوہ زینت کرنا کوئی لباس اچھا پہنے کوئی بات نہیں یہ کوئی ضروری نہیں ہے یہ ایران وغیرہ عراق میں جو عورتیں کالی پہنتی ہیں نا یہ کوئی یہ کوئی اسلام نے نہیں بتایا کہ عورتیں اس طرح لباس پہنیں کالی پہن کے آ جاتی ہیں ہاں یہ کوئی اسلام کا حکم نہیں ہے یہ اہل بیت علیہ السلام کا فرمان نہیں ہے لباس خوبصورت ہو لباس میں اگر زینت ہے کوئی بات نہیں عورت کے لیے وہ جائز ہے پہن سکتی ہے خوبصورت لباس پہن سکتی ہے اچھی لباس پہن سکتی ہے بشرط کہ یہ شرائط جو میں نے عرض کی ہے اس کو وہ پیش نظر رکھے جی ہاں ہے سوال تھا تو نہیں لیکن یہ کہ جو نے سید کا مسئلہ جو اٹھایا ہے میں الحمد للہ اس سے بہت استفادہ کر رہا ہوں اور الحمد للہ میرے ذہن میں ہم سید ہیں ہمارے ذہن میں جو بھی ابہام ہے الحمد للہ وہ دور ہو چکے ہیں گھر والوں کو میں مناتا قائل کرتا رہتا ہوں لیکن وہ عورتوں کے ذہن میں عمر گزر رہی ہوتی ہے گزر گئی ہوتی ہے نا تو وہ امی کے ذہن میں انسان <سلام> نہ مشکل سے باتیں آتی ہیں تو خیر <سلام> باقی میرے بھائی ہیں الحمدللہ وہ سارے <سلام> الحمدللہ اس بات پہ ہم قائل ہیں کہ نا ہم للہ بیت کے <سلام> الحمدللہ <والحمدلہ> <سلام> کے پیچھے ہیں وہ جیسے فرماتے ہیں ہم ویسے کرنے کو ہم ویسے ان کے پیچھے ہیں ان کے ہیں ہم کسی ذاکر کے ہم کسی مولوی کے مقلدین یا ان کے نہیں اللہ آپ کو عزت دے خدا حافظ سلام سلامت ہو میرے بھائی خدا حافظ अरुछ خدا حافظ تھینک یو علیکم السلام بات کریں بھائی السلام علیکم بات کریں بھائی السلام علیکم علیکم السلام کیا نام ہے بھائی جی میں عروج ہوں میں کشمیر سے بول رہی ہوں جی عروج بہن خیریت سے آپ جی علامہ صاحب میرا آپ سے یہ سوال ہے کہ اگر جناب سیدہ پہ صحابہ نے ظلم کیا ہے تو وہ لوگ رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی قبر کے پاس کیوں دفن ہیں وہ زبردستی دفن کیا نا مولا علیہ السلام نے ان کو اپنی بیٹی کا رشتہ کیوں دیا تھا رشتہ نہیں دیا تھا رشتہ نہیں دیا ہے ٹھیک ہے نا تو آپ اسی میرے چینل پہ جائیں اور دیکھیں ہوتا رہا ام کلسوم کی شادی ام کلسوم کی شادی اس کا سرچ کریں صرف ام کلسوم لگا دیں وہ جائے گا کہ لپو دیکھ لیں کہ بیٹی کی شادی نہیں ہوئی ہے عمر سے پہلی بات دوسری بات جو قبر کے ساتھ جو کہہ رہا ہے نا تو ان لوگوں نے زبردستی وہ کوئی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے وسیعت نہیں ہے یا اہل بیت علیہ وسلم کی کوئی وسیعت نہیں ہے کہ ان کو وہاں دفن کیا جائے ان لوگوں نے زبردستی وہاں پہ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ انہوں نے جیسے خلافت چوری ان کی ہے تو اسی طرح ان کے قبر کی جگہ بھی چوری کی ہے اوکے جی علامہ صاحب ایک اور سوال ہے میرا ہاں ابھی اگر ابھی دیکھے ابھی دیکھے اگر ابھی میں کوئی مکان ہے ٹھیک ہے نا کسی آدمی وہ میرا دشمن ہے میں اس کے مکان پہ قبضہ کر لیتا ہوں تو آپ کو یہ کہہ سکتا ہے اس کا دشمن ہے تو اس کا مکان اس کے پاس کیوں ہے اس اس نے نے زبردستی قبضہ کیا اپنے محبت سے تو نہیں دیا مکان جی بات کریں اگلا سوال کیا ہے جی اگر سیلف ہارم کرنا قرآن میں مطلب گناہ ہے تو ہم لوگ ماتم کیوں کرتے ہیں پھر وہ ماتم سیلف ہارم نہیں ہے نا

اس کا بڑا ثواب ہے انسان کے بدن سے جب خون نکلتا ہے تو اس کی بدن کی پاکی ہوتی ہے اوکے یہ یہ کوئی نہیں کہتا کہ اگر آپ کے بدن سے خون نکلتا ہے تو آپ کے لیے یہ مضر ہے اگر کوئی ایسا شخص بیمار ہے مثلا کوئی ایسا شخص بیمار ہے کہ اس کے بدن سے اگر خون نکلے فرض کریں کسی کو شوگر کی بیماری ہے اس اگر اس کے بدن سے خون نکل جائے تو اس کا زخم ٹھیک نہیں ہوتا اس کے وہ تو نہ کرے لیکن سب لوگوں کو اس طرح بیماری تھوڑی ہے اوکے علامہ صاحب ایک اور سوال ہے کہ کیا آپ مجھے اہل سنت کی کتابوں سے ایک دو ریفرنسز دے سکتے ہیں جس میں یہ کہا گیا ہو کہ جناب سیدہ پہ صحابہ نے ظلم کیا ہے ہاں وہ دیکھ لیں گے نا میں نے بتایا نا ابھی میرے اسی چینل پہ دیکھ لیں تو میں نے اگلے راتوں کو جماعت مخالفین کے کتب سے بحث کرنی ہے اوکے جی شکریہ اور تینک یو السلام علیکم علیکم السلام علیکم جناب

صحيح كلمة صحيح. كلمة, صحيح. كلمة جي سر, جي سر. So, بولیں بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن. أشهد أن. محمدًا عبده ورسوله. محمدًا عبده ورسوله. وأشهد أن عليًا. وأشهد أن عليا خليفة الله خليفة الله وخليفة رسوله وخليفة رسوله ووصي رسول الله ووصي رسول الله بلا فصل بلا فصل وأشهد أن وأشهد أن فاطمة الزهراء فاطمة الزهراء سيدة نساء العالمين سيد نساء العالمين واشهد ان الحسن والحسين واشهد ان الحسن والحسين وعلي ابن الحسين و... وعلي الابن الحسين ومحمد ابن علي و... ومحمد ابن علي وجعفر ابن محمد وجعفر ابن محمد وموسى بن جعفر وموسى بن جعفر وعلي بن موسى وعلي بن موسى ومحمد بن علي محمد بن علي وعلي بن محمد وعلي بن محمد, ولي بن محمد والحسن, بن علي والحسن بن علي والحسن بن علي والإمام المهدي والإمام المهدي. ابن الحسن. ابن الحسن. حجج الله. حجج الله. وخلفاء الله. وخلفاء الله. وأوصياء رسول الله. وأوصياء رسول الله. بهم أتولى. بهم أتولى. ومن.

غلام ابن غلام ہوں غلام اور غلام ان کی م... ان سے محبت اور ان کی طاعت میرا دین ہے ان سے محبت اور ان کی طاعت وہ عاجب ہے ان کے دشمنوں پہ لانت بھیجتا ہوں ان کے دشمنوں پہ لانت بھیجتا ہوں تھینک یو سر خدا حافظ اللہ خیر. اور میں راجے اور ولایت فقیر پہ لانت بھیجتا ہوں یہ بہت ضروری ہے جتنے اہل بدعت ہیں وہ ابو بکر عمر ہیں نا وہ کوئی فرق نہیں سلام علیکم یہ ہمارے زمانے کے بولیں جی بھائی ہلو جناب جی بھائی کیا نام ہے بھائی بولو بھائی جی سر السلام علیکم بات کریں بھائی کون ہے سلام علیکم ورحمت اللہ. علیک السلام علیکم و رحمت اللہ السلام و اللہ کیا نام ہے بھائی <muchan> ابن سیدہ شیخانہ ہاں ابن شہید صاحب اللہ یسلمہ کا انشاءاللہ والد لو نرہ مولانا صاحب الاسد زمان ابن الزهرا ہاں سامیم یاد ہے تا سامیم یاد ہے اپ کو جان صوتنا قلیل توتو کا قلیل ٹھیک ہے بھائی آپ بات کریں کیا بات کرنا چاہتے ہیں ابن شہید صاحب ہری صاحب بھائی ان دونوں مسائل کو نپٹا کے ختم کرے نا بھائی کیوں لگائی ہوئی میں نہ مانوں آپ نے کال کیا بھائی میں نے میں وہ ذاکر صاحب نے کال کیا سیدانیوں کے متعلق میں نے کیا بھائی میں ابن شہید بول رہا ہوں مجھے پتہ ابن شہید بول رہے ہیں نے اسی لیے کہا تھا سامیم آپ نے قرآن تلاوت کرنے کی کوشش کی تھی نا میں نے آپ کو چیلنج بھی بھیجا ہے کہ بھائی آپ فائنل مرضیت پر چیلنج بھی ہے اور اس میں بھی کہ فائنل کر کے ایک بھی کنکلوڈ ہو گیا ہے آپ نے زد لگائی ہوئی ہے ایک طرف آپ سیدہ کونین سلام اللہ علیہ کے مسائب پڑھ رہے ہیں دوسرا ان کے اولاد کو ظلیل کر رہے ہیں یہ کوئی ظلت نہیں ہے بھائی اگر ہم کہہ دیں کہ سیدانی کی شادی غیر سے جائز ہے اس میں سادات کی کوئی ظلت نہیں ہے آپ کی بیوقوفی خوفی آپ سمجھ رہے ہیں یہ ظلت ہے کیا تزلیل ہے یعنی کہ آپ جو ہے وہ اگر ایک عورت مومنہ کا کفو او بھائی نہیں ہے نا مدر آف آل ڈکشنریز جو ہے لسان العرب اس میں جو معنی لکھا ہے وہ کفات سے مراد ہے وہ یہ کہ اس میں حسب نصب کبھی شر ضروری ہے وہ جماعت عمریہ کیا I am repeating it again and again and you are just ignoring it and بس you are so مطلب دیکھیں میری پیارے بھائی میرے چھوٹے بھائی میرے پیارے بھائی میرے جانم بھائی آپ نے اپنے آپ کے آپ کے ذاکرین کیا جو آپ کا خیال ہے نا کوئی ایسے شخص کو لائے میں ذاکر نہیں ہوں بھائی نہ میں ذاکر ہوں نہ میں خون حسین کا تاجر ہوں نہ ہی میں عالم ہوں اور آپ کے صاحب آپ کے آپ کے مرجیت میں اور سیدانی کی نقاقت میں کنکلوڈڈ جو آپ کی نظر میں ہے اس میں ایک دفعہ بات کر لیں اچھا آپ مجھے بتائیں آپ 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 مراجے کو مانتے ہیں نہیں مانتے ہیں میں نے آپ سے خدمت اقدس میں عرض کر چکا ہوں حضور کہ میں صرف اور صرف علیہ السلام کی احادیث سے استمباد کر کے عمل کرتا ہوں مرجعیت کو آپ مانتے ہیں یا نہیں مانتے مرجعیت ضروری ہے کیونکہ امام علیہ السلام والسلام کا واضح فرمان ہے مانتے ہیں اب مجھے بتائیں آپ عالم ہیں یا خوی صاحب عالم تھے خوئی صاحب کا یہ فتوہ یہ ہے کہ جو اصلی نسلی سید ہیں وہ یہ کام نہ اپنی بیٹیوں کو غیر سید میں نہ دیا ہے को, نہیں کوئی خوئی کا فرمان نہیں سیستانی صاحب عالم ہے یا آپ عالم ہیں بھائی میں تو ان کی جوتیاں سر پر رکھنے کے لائق ہوں تو سیستانی صاحب کیا کہتے ہیں وہ بھی غلط پہ ہیں میری طرح غلط پہ ہیں سیدانی کی شادی جائز غیر سید سے میری ان سے بھی تفصیلی بات ہوئی فیس ٹو فیس بات ہوئی ہے کئی مراجع ازام تھے ایران ایراخ میں تو مراجع आ, کو آپ مانتے ہیں आ, لیکن وہ ان کو ان کو سمجھ نہیں آئی اللہ حرام کے بھی تک سمجھ نہیں آئی ٹھیک ہے آپ کو سمجھ آپ قرآن نہیں پڑھ سکتے آپ نے ہم نے آپ سے کہا تھا نا کہ قرآن پڑھو آپ نے کہا بسم اللہ الرحمن الرحیم تھا سامی جلد بازی میں وہ وہ نسیم عباس کہتا ہے آپ بھی پڑھ سکتے ہیں آپ اس کو کہتے ہیں وہ نہیں پڑھ سکتا پتہ نہیں کون پڑھ سکتا ہے جبریل الامین کو نازل کروانا پڑے گا لگتا ہے آپ نے ادھر تو پڑھی ہے نا تا سامیم یہ بھول گئے بھائی تا سامیم دوبارہ پڑھوا دیں آپ سے حسن بھائی زد نہ کرو یہ شریعت ہے اس میں میں نے آپ کو مظہر اور نص جو کرون اول کی احادیث مبارکہ ہیں محمد عصومین علیہ السلام کی وہ آپ کے سامنے بیان کر دی میں نے آپ کے پاس ایک بھی حدیث نہیں ہے آپ کے پاس حدیث کچھ بھی نہیں ہے اور بھائی بس یہ آپ کی بس تاثب جا رہی ہے اگر وہ حدیث ہے نا پہلے سستانی کو بتا دیں اپنے پارٹی کو پہلے آپ مغلوک کریں سستانی کا مقلد نہیں ہوں میں تو آپ میرے مقلد بھی نہیں نا میرے پاس کیوں ہیں آپ کے سارے پاکستانی سستانی کے مقلد ہیں وہ وہ خام نہیں سستانی یہ سب کہہ رہے ہیں ناصر مکارم شیرازی شیخ بشیر نجفی یہ سب کہتے ہیں کہ بھائی جائز ہے میرے میرے پاس ناصر مکارم شیرازی کا ہے کہ جائز نہیں ہے نہیں بالکل نہیں ہے بالکل ایسا کوئی فتویٰ نہیں ناصر مکارم کا پتہ نہیں خود پتہ نہیں وہ خود اس کی تین بیویاں ہیں اس کے اپنی ایک بیوی جو ہے سعید ہوگی سیدانی ہوگی

معرفت کے ساتھ تقوی الہی کے ساتھ جب دعا کریں گے تو اللہ تعالیٰ نے وعدہ کیا ہے کہ وہ غفور ودود ہے قریب مجیب ہے وہ دعا قبول کرے گا اور یہ ہم کب تک روتے رہیں گے شہید صاحب شکر کہ ابھی تک صاحب علیہ تشریف نہیں لائے نا وہ ان کے ساتھ مناظرہ کریں گے کہ حرام ہے تو آپ کو کو تو باصل کر دیں گے گرم جگہ یار صاحب زمان صاحب تشریف نہیں لائے ہم تشریف نہیں لائے یہ بولیں صاحب الزمان علیہ السلام تشریف لائیں تشریف لائیں آپ پہ باقی رہیں گے نا آپ مناظرے کا موقع نہیں ملے گا اس وقت ہاں اس وقت آپ گرم گرما گرم جگہ پہنچ جائیں گے کو جو آپ کو جو امام کے ڈپارٹمنٹ جو کہ سکول آف تھاٹ ہے اور جس میں کہ میرے پاس پچیس تیس روایت نکال کے دے سکتا ہوں کہ اس میں وہ کہہ رہے ہیں کہ بھائی عام آدمی کو تعلیم دو پھر وہ کہہ فرما رہے ہیں کہ اس کا کوئی انکار کرے حجت ہو ہم ان پر حجت ہے یعنی مانیٹر ہم کر رہے ہیں وہ شیخ مفید کا واقعہ یاد ہے آپ کو او او کوئی حدیث روایت او رو نہیں ہے وہ کوئی حدیث روایت نہیں مفید کا کہ وہ اس نے بچی کا فتوہ دے دیا فلان دے دیا وہ کوئی روایت حدیث نہیں ہے بھائی علل الشرائع جو ہے یہ تو مزدر ہے نا علل الشرائع علل الشرائع میں یہ واقعہ نہیں ہے لل الشرائع میں واقع نہیں شرائ میں یہ واقع ہے کہ دو ایک آدمی جمع کرے گا اس سے بی زہرا کو تکلیف ہوتی ہے یہ مزدر ہے نا تبھی دو سے دو سے نہیں کر سکتے نہیں نہیں سادات کے لیے جائز ہے نا یار اضافہ کیا نا وہ آپ نے بنا دیا وہ آپ اپنے جیب سے دین میں ملا رہا ہے نا کہ وہ سادات کے لیا وہ آپ اپنے جیب سناوا ہے وہ حدیث میں دکھا ہے طبلہ معظم شیخ معظم آپ کے آج فرما رہے ہیں دیکھیں نا جب ایک چیز واضح ثابت ہوگی کہ امام خمس اور صدقے میں فرق ہے خمس میں اور صدقے میں اس میں کوئی شک نہیں ہے ٹھیک ہے آپ جو نا اپنے آپ کا جو ہم فکر طبقہ ہے جو آپ دیکھیں ابن شیح صاحب آپ تو آپ ان باتوں کو چھوڑیں آپ مجھے یہ بتا رہے ہیں آپ سنیں نا میری بات آپ امام زمانہ پر شریز کر رہے ہیں آپ امام زمان علیہ السلام وسلام پہ جب وقت آئے گا تو کریں گے انشاءاللہ استطاعت کے ساتھ میرا علمی کتنا میرا تو علم نہیں ہے بھائی میں کیا سے سیریز کروں گا آپ لوگ شہنشاہ سے کہہ دو نا کوئی سیریز کر نہیں شہنشاہ سے کہہ دو آپ کے آپ کے جو آپ کے جو بڑے بڑے عالم ہیں ان کو کیا ہوا ہے شہنشاہ نقوی جواد نقوی ساجد نقوی یہ لوگ کیوں سستانی کوئی سیریز کر دیں نا سیستانی آلہ میں وہ کچھ کر دیں سیستانی آلہ علیہ السلام کی معرفت کی چراغ جلانے کی بات کر رہے ہیں تاکہ لوگ ان سے محبت کریں اور کیمیا ہے محبت سے پھر اللہ کی اطاعت کریں نام مسلح پہ آئے اور پھر گڑ گڑا کے دعا کریں جس طرح سے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی قوم نے کی تھی انشاءاللہ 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 ہم کر لیں گے انشاءاللہ کیوں نہیں کریں گے مجھے بتا دیں بس کب کریں گے صاحب زمان علیہ السلام کی معرفت وقت نہیں بتا سکتا وقت نہیں بتا سکتا, سکتا لیکن کریں یار امام موجود ہے نا بلکل موجود ہے ابھی وہ سب سے بڑا مظلوم تو وہی امام ہمارا جو اس وقت آپ جناب صلی اللہ علیہ وسلم اللہ علیہ کے مسائب پڑھ لے تھے وہ شب و روز خون کے آنسور ہوتا ہے ہمارے لئے تو ہم پڑھ کے اور سن کے روتے ہیں آپ قصر کو سن کے روتے ہیں وہ دیکھ دیکھ کے روتے ہیں ماضی حال مستقبل تو ان کا غلاموں کی طرح نہیں ہے بتائیں سلام اللہ علیہ زندہ رہو ابن شہید صاحب زندہ رہے سلامت جی علامہ صاحب جی سر آ, مولا کے لیے ماضی اور حال میں کوئی فرق ہے سب ان, ان, ان ان کے کا علم ان کے پاس سب کا علم ہے ماضی اور حال اور مستقبل کا علم ہے اللہ نے ان کو دیا یعنی اگر وہ, اگر وہ دروازہ جلتا ہوا دیکھنا چاہیں تو وہ دیکھتے ہیں یقینا کربلا میں کن خنجر سے گلا کٹتا ہوا دیکھنا چاہیں تو دیکھتے ہیں اس لیے بولتے ہیں کہ میں جب تک جیوں گا صبح شام شام اشکے لگو رہوں گا ان موضوعات کو بند کریں یہ آپ نے جو پہلے جملہ فرمایا تھا نا تقریباً ایک سال پہلے یا چھ مہینے پہلے آپ نے فرمایا تھا مولا آ کے اس کا فیصلہ کریں گے تو ان کے لیے چھوڑ دیں کچھ ان کے کام بھی کرنے چھوڑ دیں نہ ان میں کہیں ہم سبھارنا ہو جائے یا اپنا زیادہ مکانک والے والوں میں تو ہمیں چاہیے کہ ہم علم کے مارفت کے دیپ جلائیں تاکہ لوگ ان سے محبت کریں ان کے ان کے فضائل کمالی اور جمالیاں بتائیں تاکہ ان موضوعات کو امام پر ہی چھوڑ دیں

مدینہ طیبہ بہترین جگہ ہے رہنے کی اور تیس خدام کا ساتھ رہنا ضروری ہے ان کے گھر کا پتہ جو ہے صرف ان کے خادم کو ہوگا اور جس کو چاہے زندہ رہے ہیں زندہ رہے ہیں زندہ رہے تو آپ کو پتہ ہے ایک علیدہ ہی پورا اتنا ویل ٹاپک ہے اور ہمارا ہمارا امام اصل میں جو ہے اس کے بچے ہم محشور ہوں گے جس کی مارفل واجی پہ وہ تو یہ صاحب الامن ہے صاحب زمان ہے جی سر سلامت رہے دو دو رہے دو دو ابن شہید صاحب اللہ آپ کو جزائے خیر دے آپ بہت ہی نہایت ہمارے پیارے بھائی ہیں اللہ تعالیٰ آپ جیسے فین اس کو دے دے اب آپ جیسے فین انشاءاللہ تبارک واد آپ جیسے فین ہوں کہ اللہ تعالیٰ اصلاح کرے ان کی تعداد زیادہ بڑھا ٹھیک دعا کر سکتے ہیں ٹھیک ہے نا بھائی اب ہمارے پاس ایک کال ہے اللہ ان کو جزائے خیر دے میں آپ کا دعا کو ہوں ابن شہید بھائی اللہ آپ کو سلامتی دے السلام علیکم کون ہے میرے ساتھ بھائی السلام علیکم السلام میں اون حسین بات کر رہا ہوں شیخ پورہ سے شیخ پورہ تو اون حسین صاحب کی حالت ہے تہاڈی تسی ٹھیک ہو جی ٹھیک ٹھاک اللہ کا شکر اللہ یار صاحب آپ سنائیں کیا حال چال ہے ہم ایک ہی سناواں تماں سارے خبریاں تہاڈے کول ہیں جی گل تے تہاڈی صحیح ہے اللہ یار صاحب میں بات تھوڑی کرنا چاہتا تھا آپ بہت آپ نے نا دل سوز مصائب سنائے ہیں اور بات جتنے بیوی بی کے مذاہب عظیم ہیں نا یقیناً خاص ان... ان کر کے ابو بکر اور اللہ کا. جس طرح اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا نا شیطان کے بارے میں وقان القافرین تو م. تھا ہی کافروں میں سے اس طرح ان کے بارے میں بھی یہی س... رسول اللہ, صلی اللہ علیہ وسلم کی اہل بیت پہ وہ اسی بات پہ دلال کرتے ہیں کبھی یہ مومن ہی نہیں ہوئے سلامت اور زندہ رہو بھائی بھائی اوش پورا بھائی, جی بھائی جی جی اس طرح صح صح اس, صح صح اس صح اشاروں صح میں بات کر رہے ہیں پلیز تینکی جی اس طرح کے کل ہم کلہ جی بات نہ جی کیا کرو جی اللہ صح صح آپ کو جزائے صح خیر دے, جی صح دے صح جی صح اللہ آپ کو اللہ تو جزائے خیر دے وے جی اس طرح دی گلا جو نا اشارہ کنایا وچ بھی شیانو سمجھ آ جان دی ہے ضروری نہیں ہے کہ تسی ہر گلے چھے تصریح کرو اس دا نقصان بھی ہو سکتا ہے مومنین میں

سر جب آج بی, بی کے شہادت کے موضوع پہ آپ نے بہت اچھی بات کی بہت اچھے مصائب سنائے بہت اچھا سیشن رہا اور ابھی ابھی تھوڑی دیر پہلے جو یہ نکاح سیدانی کی بات چل رہی تھی تو ان لوگوں سے آپ یہ کیوں نہیں آگے سے کہتے کہ بھائی یہ سارے کا سارا جو ہے نا جو بوجھ ہے وہ عورتوں پہ ہی کیوں ڈال, ڈالے جا رہے ہو مردوں مرد بھی تو تھوڑا سا بوجھ نا. یہ کیوں باہر شاد, شادیاں کرتے ہیں عورتوں صحیح. کو کیوں محروم رکھا جاتا ہے صرف عورت صحیح. کا ہی قصور نکالا جاتا ہے کہ ان کو بس بٹھائے رکھو گھروں میں سیدانیوں کو اور مرد جو چاہے مرضی کرتے پھرے ان کے بارے صحیح. میں کہاں حکم لکھا ہوا ہے کس کہ, کہ, نے کہا ہے ان کو کہ بھائی آپ جو ہے نا باہر جیسے مرضی شادی کرو اور یہ عورتیں جو ہیں نا یہ گھر میں بیٹھی رہے ان کو کدگن لگا دیئے ان کو منع کر دیا گیا یہ کہاں پہ لکھا ہوا ہے یہ پیروں کی کتاب میں لکھی ہے نا پیروں کی کتاب میں بریلویوں کی کتاب میں بس کتابوں میں لکھا ہوا یہ پھنسے ہوئے ہیں یہ نیازیں لینی ہوتی ہیں انہوں نے پیسے کٹھے کرنے ہوتے ہیں انہوں نے پیری بردی کرنی ہوتی ہے اور یہ اپنے آپ کو متبرک سمجھتے ہیں لیکن دوسری قوم کی جو لوگ ہیں ان کو یہ کمی کمین سمجھتے ہیں اور ان کی جو عورتیں ہیں ان کو ان کے ساتھ اگر انہوں نے شادی کرنی ہو تو پھر یہ ان کو ان کو متبرک بنا لیتے ہیں اور جب ان کی عورت کی بات آتی ہے تو یہ لوگ جو ہیں دوسری قوموں والے جو ان کے سامنے کمی کمید بن جاتے ہیں تو یہ تو یہ تو دوگلی پالیسی ہے نا ان کی بالکل صحیح فرما رہے ہیں بالکل بالکل صحیح فرما رہے ہیں جی اللہ جی تعالی. جی تعالیٰ یہ تو دوگلی سب پالیسی سب ہوئی جی بالکل دیکھیں یہ ایک طرح اس کیا عرض کریں اتنے بدعات اتنے زیادہ ہیں اللہ ہی اللہ ہی خیر کر ہم لوگوں کا اللہ تعالی انشاءاللہ جی جی اپنے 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 کرم سے اپنے احسان سے شیوں کی ہدایت کرے جو اہل بیت علیہ السلام کا صحیح جی راستہ جی ہے اس پہ واپس آ جائیں شی انشاءاللہ اور بدعات کو چھوڑ دیں اور فضول باتوں کو چھوڑ دیں انشاءاللہ ہاں بالکل اور جو سیدانیوں پہ جو ظلم ہے کہ بے اگر کسی سیدانی کی شادی ہو گئی نا تو یہ پہنچ جاتے ہیں اکثر یہ انہوں نے جو کہا نا, کہا نا کہ پنجاب میں قتل ہوتا ہے بالکل یہ پہنچ جاتے ہیں کہتے ہیں طلاق دے دو یا ابھی قتل کریں گے تجھے وہ جی ایک سید جی تھا اس نے خود ہمیں میں اس وقت چھوٹا تھا تو وہ اس نے ہمیں ہمارے والد صاحب کو بتا رہا تھا وہ سید کہتا ہے ہمیں ہمیں خبر ملی کہ فلان گاؤں میں ایک سیدانی کی شادی ہو گئی ہے کسی غیر سید کے ساتھ وہ کہہ رہا تھا کہ ہم چالیس لوگ گھوڑے پہ سوار ہو گئے سید اور چلے گئے وہ اس کے پاس بولا ابھی طلاق دے ابھی تو قتل کر دیں گے تو بےچارے وہ جو آدمی اسی وقت ڈر کے مارے اسی وقت طلاق دے دی اور ہم نے لڑکی کو اٹھا کے لے کے آئے تو تو اس طرح یہ جو ہے نا یہ اصل میں یہ اس میں پھنس گئے ہیں کہ یہاں ہندوستان اور پاکستان میں یہ جو علاقائی رواج چل رہے تھے تو یہاں یہ اسی میں پھنسے ہوئے ہیں وہ یہ لوگ عرب میں ایران میں عراق میں شام میں لبنان میں یہ وہاں پہ نہیں دیکھتے ہیں پوری باقی دنیا میں نہیں دیکھتے ہیں یہ یہاں پہ دیکھتے ہیں یہاں کے رواجوں میں علاقائی جو سلسلے ہیں وہاں پہ پھنسے ہوئے ہیں اور یہ لوگوں کو آ, کمی, کمی سمجھتے ہیں آپ سرداد بنے پھرتے ہیں سارے کے سارے بالکل بالکل صحیح ہے اللہ آپ کو جزائے خیر دے میرے بھائی جے. مزمل بھائی اللہ جے, آپ کو عزت دے میں آپ اور یہ, یہ ماننے, یہ ماننے والے نہیں ہیں انہوں نے نہیں ماننا آپ جو مرضی کرتے جائیں جو مرضی کہتے ہیں یہ اکلی اکلی دلیل سے کہتے ہیں اکلی دلیل دو اکلی دلیل دو اکلی دلیل جہاں پہ دانگ رہ جاتی ہے وہاں پہ تو جناب ابراہیم علیہ السلام چلے جاتے ہیں بھائی اکل کی بات میں. بھی کریں نا ایک لڑکا ہے ایک لڑکا مومن ہے ایک لڑکی دی مومن, دی مومن دی ہے چاہے کسی بھی خاندان سے دونوں راضی دی ہیں دی ان کے والدین راضی ہیں تو شادی کیوں نہیں ہو سکتی اکل کی بھی بات کریں نا تو اکل کب کہتے کہ دی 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 یہ دی نہیں ہو سکتی عقل کب کہتی ہے کہ نہیں ہو سکتی ایک لڑکا اچھا لڑکا ہے لڑکی بھی اچھی ہے ہے دونوں راضی ہیں ان کی عقل یہ کہتی, ہے. ان کی یہ ن... کہتی ہے کہ ہم آہ. نے سیدانی کی شادی سید سے کرنی ہے چاہے وہ شرابی ہو زانی ہو جو مرضی ہو ہم نے مل مل ہم. یہی کرنی ہے باہر نہیں کرنی بلکل. بس بالکل اللہ آپ کو جزائے خیر ان کی عقل یہی کہتی ہے یہ نہیں مانیں گے یہ نہیں ماننے والے جی جی بالکل صحیح فرمان اللہ کو جزائے کیسے مطمئن ہونا ہے جناب رسالت محب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 23 سال جو ہے پریچنگ کر کے یہ ابو سفیان وال اور ابو جہل کو مطمئن نہیں کر سکے تو آپ ان کو مطمئن کیسے کر سکتے ہیں یہ نہیں ہوں گے مطمئن اللہ آپ کو جزائے خیر دے تینکیو سر مزمل بھائی اللہ آپ کو سلامتی تھی دے تینکیو سر تینکیو سر اللہ آپ کو سلامتی تھی دے اللہ حافظ میرے بھائی اچھا میں ایک کال لے لوں یہ کال آیا کہاں سے پاکستان سے پاکستانی بھائی السلام علیکم بات کریں بھائی پاکستانی بھائی بات کیوں نہیں کر رہے وہ جاگ جاؤ بھائی مدت علی مدد بھائی بولو بھائی کیا کام ہے آ, حسن صاحب بات کر رہے ہو جی سر جی ہاں عالی مدد جی میں پاکستان کو اوپر ضلع اور جو پہلے ٹریبل ایریا تھے ابھی ضلع بنے میں وہاں سے سید تجمل حسین انوری بات کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ خیر دے تجمل شاہ صاحب اللہ آپ کو جی دے. بس ہم شب روز ہمارے بچے چھوٹے سیدانیاں سب آپ کے لیے دعائیں دیتے ہیں میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے آبائے تاہرین کو آپ سے راضی کرے اور ان ان سیدانیوں سے بھی عزت زہرا سلام اللہ علیہ وسلم راضی ہوں انشاءاللہ بہت مہربانی آپ ٹھیک ہے جی بس میں صرف ایک دو باتیں بس یہ میرا بہت خواہش تھا نا کہ میں ان سے جی میں میں مجلس پڑھتا ہوں نا مگر ایسا مجلس پڑھتا ہوں میں خود تقلید کی ہمارا جتنا یہاں اہلی تشیع ہے نا ہمارے ضلع میں تقریباً ڈیڑھ لاکھ کی آبادی ہے نا یہ تقریباً اسی پرسینٹ یہ تقلید والے نہیں ہیں نا یہ یالی مدد والے ہیں ماشاء اللہ اللہ آپ سب کو جزائے خیر دے اللہ تعالیٰ آپ سب کو عزت پہ حفظ حفاظت کریں ye, صرف ایک بات کرنے یہاں جی دو, دو, دو باتیں بہت چلتی ہیں نا یہاں بھی ابھی ابھی یہ ملا لوگ ہیں نا یہ بس یہ تنگ کرتے ہیں نا ہم بس ہمارے ساتھ صرف یہ جواب ہے نا کہ جی ہم یہ سورہ یہ انتیسوہ پارہ میں جو ہے سورہ معارج میں یہ یہاں تشہد پہ بہت زیادہ مسئلے بہت لوگ یہ بحث کرتے ہیں نا بس ہم یہ جواب دیتے ہیں کہ اللہ تعالی معارج میں بولتے ہیں قائمون جی اس کی ذرا ایک منٹ میں ذرا تشریح کریں کہ ہمیں آپ کی طرف سے جو جواب ملے نے بس ہم اس پہ جب لوگوں کو بتاتے ہیں نا میں بتا دیتا ہوں आب, آب, آب, اب سن لیں لائن سن لیں ٹھیک ہے نا بھائی اللہ آپ کو جزائے خیر ठीक है, ठीक है, ठीक आ, صاحب, اللہ آپ کو جزائے عزت دے اللہ آپ کو عزت دے. مجھے جتنا جو محبت ہے نا اپنے جو پٹھان شیعہ آئی ہیں اتنا محبت مجھے ان سے ہے کہ اتنے خالص لوگ ہیں اتنے اچھے لوگ ہیں جو پٹھان بشرط کیا بشرت ایمان <laughs> اس کی ایک شرط ہے پٹھان ہونے کے ساتھ ایک شرط ایمان جیسے پیارا شیعہ بہت دنیا میں کم ملے گا آپ کو میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ لوگ بہت ہی اچھے لوگ ہیں بہت ہی نیک لوگ ہیں کیونکہ یہ لوگ بڑے مظلوم بھی ہیں یہ محاصرے میں ہیں اور ان کے ارد گرد جو نواسب ہیں وہ دنیا کے بدترین ابلیس لوگ ہیں تو ہماری مشہد دعا ہونی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ انشاءاللہ ان اللہ ان مومنین کی حفاظت کرے اور اللہ تعالیٰ ان پہ اپنے ملائکہ نازل کرے جو ان کی حفاظت کریں chamet سورة مباركة معارج بدك مير محترم نازل هنا والذين هم بشهاداتهم قائمون Oh yeah. uh, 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 القرآن الكريم سورة مباركة معارجة حوض بالله من الشيطان الرجيم ال إلا المصلين الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون بيوم الدين والذين هم من عذاب ربهم مشفقون ان عذاب ربهم غير مامون والذين هم لفروجهم حافظون الا على ازواجهم او ما ملكت ايمانهم فانهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فاولئك هم العادون والذين هم لاماناتهم وعهدهم راعون والذين هم بشهاداتهم قائمون والذين هم على صلاتهم يحافظون اولئك في جنات مكرمون. اسمع مصلين ك کئی صفات بتائے گئے ہیں مسلین جو نماز گزار ہیں اپنے سلاد پہ دائم رہتے ہیں والذین فی اموال حق معلوم میں میں تفصیر برحان نکال دوں ایک منٹ تفسیر البرحان بلکہ میں بلاتا ہوں کہ تفسیر برحان میرے اللہ تفسیر برحان کا ذرا جلد نمبر ایٹ لے کے آئیں ابھی وہ لے کے آئیں گے تو میں آپ کو دکھاؤں گا ٹھیک ہے نا تب تک میں ایک دو کال لیتا ہوں پھر تفسیر برحان سے میں دکھاؤں گا آپ کو اہل بیت السلام نے اس کے م... اس اس کے متعلق والذین قائمون اس کی کوئی حدیث نہیں ہے کہ مراد تشہد ہے okay? اوکے اس سے مراد تشہد ہے کہ <سهد دلاغ> <جو تصفيق> آپ تشہد میں تشہد السلام نے جرمنی سے السلام علیکم جرمن والی جرمن بھائی جی کیا نام ہے بھائی علیکم السلام یاری یاری الحمدللہ جی اللہ پاک کا شکر ہے یاری صاحب آپ کیسے ہیں اللہ تعالیٰ کا احسان ہے آپ سناؤ میرا سوال ہے جی سوال تو نہیں ہے میں صرف جو نا ایک بات کیا جو آپ یہ فرما رہے ہیں پہلے بھی میں نے آپ کے پروگرام دیکھے ہیں تو یہ جو, جو زادی کا نکاح جو سید سے کہہ رہے ہیں کہ یہ ہو سکتا ہے تو ہم جو سنتے ہیں زاکرین سے ہم سنتے آئے ہیں اور خود ہم نے پڑھا تو نہیں ہے وہ ہمارے تشیعوں میں زیادہ تر ایسی ہوتا ہے کہ ہم جو ہے نا وہ سنتے ہیں ہم پڑھتے نہیں ہیں خود ہماری کوئی تحقیق نہیں ہوتی ہم جیسے آپ کو ابھی سن رہے ہیں تو اس میں پھر سوال پیدا یہ ہوتے ہیں کہ اگر قرآن پاک میں ہے جیسے کہ نبی کی جو بیویاں ہیں وہ امت کی مائیں نکاح کے لحاظ سے احترام کے لحاظ سے تو پھر جو ہے نا ان سے مطلب نکاح نہیں ہو سکتا حرام ہے تو ان سے جو اولاد ہوگی ان سے پھر کیسے حلال ہوگا اور ایک عرض یہ ہے دیکھیں نبی کی نبی کے بیٹیاں آپ کی مائیں ہیں اگر ان سے شادی نہیں ہو سکتی تو ان کے بیٹیوں سے بھی شادی نہیں ہو سکتی ٹھیک ہے نا تو پر سیدانی سے تو کوئی بھی شادی نہیں کر سکتا سادات بھی شادی نہیں کر سکیں گے کر سکے گا کوئی او کوئی بھائی شادی کر سکتا ہے اپنی ماں اپنی ماں کی بیٹی سے کوئی شادی کر سکتا ہے تو پھر تو شادی نہیں کر کسی اس آیا کا مقصد یہ نہیں ہے کہ وہ آپ کی سکی ماں ہے اس آیا کا مقصد یہ ہے کہ وہ ان سے آپ نکاح نہیں کر سکتے ٹھیک ہے نا ان نبی کی بیویوں سے نکاح نہیں کر سکتے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ان, ان کے کیوں کہ اس وقت اس زمانے میں صحابہ طلحہ طلحہ جو تھا نا یہ طلحہ طلحہ عبید جو عاشرۂ مبشرہ سا ہے جماعت مخالفین کے ہاں، یہ عائشہ کا کزن تھا اور اس کو عائشہ سے کچھ دلچسپی تھا اس ان کو اور یہ جماعت مخالفین کے کتب میں بہت موجود ہے کہ وہ کہہ رہا تھا کہ میں عائشہ سے ملنا چاہتا ہوں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مجھے منع کرتے ہیں اس کو کیا حق ہے مجھے منع کرنے کا اور حجاب وغیرہ یہ کیا کیا باتیں بنایا اس نے پیغمبر نے تو اگر یہ مر جائے وہ خود کہتا تھا اگر مر جائے تو میں اس کی بیوی سے عائشہ سے فوراً شادی کر لوں گا تو اس آئین نازل ہوا کہ آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیویوں سے شادی نہیں کر سکتے ٹھیک ہے نا ایک تو اس کا حرمت نکاح ہے ازوا جو مہاتم کا مطلب حرمت نکاح آپ ان سے شادی نہیں کر سکتے یہ ان کے بیٹیوں یہ اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ کی سکی ماں ہے پر ان کی پوری نسل جو ہے آپ کی بہن بن جاتی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے صحابہ صحابت, صحابت صحابیاں تین جو ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی ان کی بیٹیاں ام سلمہ کی بیٹی ہے اس نے شادی کیا تھا اس کی بیٹی نے اس طرح کوئی نہیں کہتا تھا کہ ام سلمہ کی بیٹی سے کوئی شادی نہیں کر سکتا حضرت خدیجہ صلی اللہ صلیٰ کی بیٹی ہے فاطمہ زہرا سلام اللہ کہ شادی ہو گئی اس کس کے ساتھ شادی ہو گئی امیر البولین علیہ السلام کے ساتھ شادی ہو گئی ٹھیک ہے نا اگر وہ واقع نبی کے جو ازواج ہو ازواج نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹیوں کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے تو وہ بھی وہ بھی شادی نہیں کر سکتے پھر سمجھ میں آئی نا بات آپ کو آ, جی ٹھیک ہو گیا یہ بات مجھے سمجھ آئی اس کا है. مطلب اس, یہ اس ہے دیکھیں اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ نبی کے ازواج کے ساتھ شادی نہیں کر سکتے اور نبی علیہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج کی حرمت ہے ان کا احترام ہے بشر اس وقت تک کہ وہ اللہ کی طاعت میں رہیں کیونکہ وہ دوسرے عورتوں کی طرح نہیں ہے ان کے ان کے ایک شرافت ہے ان کا ایک بڑا منزلہ ہے وہ کیا ہے کوئی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وائف ہیں تو ان کی زیادہ سے احترام کرو لیکن اس کی شرط یہ ہے کہ تقوا اور اور عمل صالح اور کوئی عورت اگر اس تقوا سے نکل جاتی ہے تو پھر اس کے عذاب بھی ڈبل ہے تو اس کا آیا کا مطلب یہ ہے اس کا آیا کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس سے اواقن آپ کی محرم بن گئی اگر محرم بن جاتی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اضواجب ہے ان پہ پر پردہ کیوں واجب ہے کیونکہ کوئی ماں اپنی بیٹے سے اس کو پردہ واجب نہیں ہے ٹھیک ہے نا اوکے okay, بولے مزید ایک اور میرا سوال یہ ہے ایک تو عرض ہے کہ ایک یہ جو ہم ا, مسائب سنتے ہیں محمد و محمد ا, علیہ السلام کا یہ ہم ذاکرین سے ہی سنتے ہیں हुم. علماء اکرام بہت کم ہے جو مطلب جن کو ہم ویسے بھی بہت کم سنے جاتے ہیں پنجاب हुم. میں خاص طور پاکستان میں تو اس پہ یہ ہے کہ اگر آپ کوئی ایسا مطلب جیسے آپ یہ ڈیبیٹ کرتے ہیں کوئی بیس پچیس منٹ آپ اس کے لیے وقف کر دیں تاکہ جو ہے نا وہ ہمیں کوئی ذاکر پڑھ کے نکلتا ہے کوئی کہہ رہا ہوتا ہے کہ یہ ٹھیک اس نے پڑھا ہے کچھ کوئی کہہ رہا ہے کہ نہیں یہ اس نے اپنے پاس سے پڑھا ہے تو ہم کس کی بات مانیں ہمیں تو کوئی علماء بتائے گا تو ہم اس کی مطلب سنتے ہیں نا کہ ہاں اس پہ یہ ٹھیک کہہ رہا ہوگا مجھے نہیں والا کہ زاکرین کیا کہتا ہے اتنا ٹائم بھی اور اتنا ٹائم بھی نہیں ہے کہ اور بھائی مجھے کیا معلوم کہ زاکرین آپ کو کیا سناتے ہیں میں کیا میرے پاس کوئی ایسا طریقہ مجھے میرے پاس کوئی ایسا ذریعہ نہیں ہے کہ میں سن لوں کہ زاکرین آپ کو کیا سناتے ہیں تاکہ میں پھر کہہ دوں کہ یہ صحیح سنا ہے اس نے غلط سنا ہے جو فضائل ہیں وہ رٹے رٹائے جو بتائے جاتے ہیں ان کے علاوہ اگر ہم کسی سے کچھ سن لیتے ہیں تو ہمیں ہمارا مطلب جو ہے نا ہم یقین نہیں کر پاتے کہ ایسا بھی ہو سکتا ہے ایسا ہوا ہوگا یہ بات بھی ہے وہ آج میں نے آپ کو بہت سارے مسائب سنا دی نا صرف یہ عرض ہے میری آپ سے ٹھیک ہے آگے آپ کی مرضی ہے اور دوسرا ایک اور چھوٹا سا ایک سوال ہے ایک علامہ صاحب ہیں پاکستان میں الوی صاحب ان کا نام ہے آصف الوی صاحب تو ان ان کا ایک میں سن رہا تھا ایسے ہی تو وہ وہ بیان کر رہے تھے کہ جو آپ نے بتایا کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چار بیٹی ہیں اور جو ہے نا وہ کچھ کہتے ہیں کہ نہیں ہے صرف ایک جناب سعیدہ ہیں انہوں نے یہ مطلب بتایا تھا کہ ان کی ایج نہیں ملتی نا کیونکہ کتب میں ضعیف احادیث میں لوگوں نے ذکر کیا اہل بھائی تعلیم السلام کے احادیث میں ان کا ایج نہیں ہے ٹھیک ہے نا حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وفا کی شادی ہوئی ہے بیس سال کے بعد بیس سال کے عمر کے بعد ٹھیک ہے نا مشہور یہی ہے کہ پچیس سال کے عمر میں حضرت خدیجہ قبرہ سلام اللہ علیہ کا ان کی جو باثت ہے سن چالیس سال کے عمر میں اور ان کی جو حجرت ہے سن تریپن ترپن سال کی عمر میں تو اور یہ تقریباً یہ ستائیس تیس سال حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہ کے ساتھ رہے ہیں اس مدت میں اگر ان کے پاس آٹھ بچے پیدا ہوتے ہیں چار بیٹے چار بیٹیاں اس میں کوئی تعجب نہیں ہے ایک آدمی کی شادی سے اگر آٹھ تیس سال گزرتے ہیں اس تیس سال میں ان کے آٹھ بیٹے آٹھ اولاد پیدا ہوں اس میں کوئی تعجب نہیں ہے یہ جو اس طرح جب امام جعفر صادق علیہ السلام کی ایک نہیں کئی احادیث ہیں کہ حضرت خدیجہ قبرا صلی اللہ علیہ کے بطن مبارک سے اتنے بطن مبارک سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے سلب مبارک سے چار بیٹیاں پیدا ہوئی ہیں تو آپ اس کے مقابلے میں اشتہاد کرو کہ ان کی عمر ہم نہیں بنتی اور اس کے حدق پر نہیں ہے یہ اور وہ ان کی عمر جو ہے نا وہ کسی حدیث میں ہے بھی نہیں یہ لوگ وہ مخالفین کا حدیث لے کے اس کو کہ اس کی عمر نہیں بنتی کے حدیث میں ان کی عمر اگر غلط لکھی ہے نا وہ ہماری حدیث میں ہے اوکے ٹھیک ہاں جی صحیح بہت شکریہ اوکے جناب خدا حافظ یہ میرے ہاتھ البرهان جلد نمبر ملاحظہ البرهان البرهان فی القران تأليف سيد هاشم البحراني جلد نمبر 8 یہ سورہ معارج اعوذ من الشيطان الرجيم صفحہ نمبر كون سابق؟ نمبر ایک سو نیس جلد نمبر اچھا آه الا الْمُصَلِّينَ الذين هم على صلاتهم دائمون والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم اسمه ولا والل... والذين هم لفروجهم حافظون اسمه كوي حديث نية يبغى جامع كتابة اسمه جو أحاديث سنة اسمه ذكر كيان والذين هم بشهاداتهم قائمون كسم مراد جو التشهد سنية نية مراد قائم أبني شهادات بقائم وشهادات صرف شهادات سالسة نية بھائی اگر کوئی شخص دیکھیں آپ کے جو اسماعیلیہ ہے نا اسماعیلیہ یہ سب شادت کہہ دیتے ہیں ان کی بے ایمانی میں شک ہی نہیں ان کے کفر میں شک بھائی حقیقت میں وہ ایمان اسلام سے خارج ہے اسماعیلیہ بہر آپ کے ٹھیک ہے یہ علیہ السلام کے دشمن ہیں یہ امام کاظم امام رضا علیہ السلام کے دشمن ہیں یہ لوگ تو یہ یہ جو شہادت جو ہے نا یہ شہادت ہر قسم کی شہادت اس میں آ جاتا ہے اللہ کی وحدانیت کی شہادت رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت بارہ اماموں کی شہادت حضرت زہرا صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت اور پھر زندگی میں جو شہادت ہے اگر میں مجھے کوئی میں کوئی چیز شہادت دیتا ہوں کوئی چیز مجھے آپتہ ہے کوئی مجھے شہادت طلب کرتا ہے میرے لیے ضروری ہے کہ میں اس کی شہادت دیتا ہوں جھوٹ نہ بولوں نہ چھپاؤں کسی کا حق تو یہ اپنے عموم میں ظاہر قرآن میں سب کو سمیٹ لیتا ہے اب یہ کوئی کہہ دے کہ اس سے مراد شہادت ثالثہ ہے،, ہے کہ نماز میں واجب ہے یہ رجمن بالغیب ہے یہ کیا ہے یہ اپنے اپنے سے ملا دینا دین میں کوئی حدیث کوئی روایت تو ہے نہیں آپ کہاں سے وہ ذاکرین والے نکتے نا کینچ کھینچ کے بنا دو وہ کھینچ کھینچ کے آپ کو بہت کچھ بنا سکتے ہو تعویل کر کے تعویل کر کے نا اپنے اپنے مرضی سے آیات کا کھینچ کھینچ کے گما گما کے وہ آپ قرآن سے جو اس طرح وہ راستہ کھول دو نا قرآن سے آپ کسی چیز کو بھی ثابت کرنا چاہو ضیاء الخ کو ثابت کرو بے نظیر کو ثابت کرو جو بھی مرضی پیپلس پارٹی کو ووٹ دینا واجب ہے قرآن سے ثابت کرو وہ تو فراری مولی سب کچھ کرتے ہیں اس کا طریقہ وہ, وہ لیکن وہ سب فراڈ ہے آپ اپنے سے نہ بنایا کریں السلام علیکم بات کریں بھائی ہلو ہاں جی پاکستان کیا نام ہے آپ کا جی سر جی سر جی شیخ کیسی طبیعت ہے آپ کی ٹھیک ٹھاک ہے میں یہ فرمانا چاہ رہا تھا شیخ کہ میں آپ کے پروگرام سنتا ہوں اور میری پوری فیملی سنتی ہے لیکن اس میں میں یہ چاہ رہا تھا کہ آپ لوگوں کو یہ بتائیں اور میری بھی کچھ کنفیوژن ہے اس چیز کے اندر کہ آپ نے ایک بار ذکر کیا تھا کہ جو معصومین علیہ السلام ہیں وہ ہماری طرح کھاتے پیتے تھے اور بیمار ہوتے تھے جنگ پہ جاتے تھے اور شہادت بھی جو ہے وہ میراث ہے ٹھیک ہے ان کی ان کی جی بے شک ہے لیکن شیخ مجھے صرف یہ بتائیے میرے علم میں یہ اضافہ کیجئے کہ میں یہ سمجھتا ہوں دیکھیں میرا تقلید سے کوئی تعلق نہیں اس فراڈ میں میں نہیں ہوں میں ولایتی ہوں اور آپ کی جو معصوم کی عادیث ہے اس پہ غور کرنے کی فکر شروع کی آپ کے پروگرام دیکھنے کے بعد بکس کلیکٹ کی اور اس طرف جو ہے وہ مولا لے کے گئے لیکن مجھے ایک بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ مولا جو ہیں معصوم جو ہیں وہ اللہ کے نور سے ہیں اس بات کے آپ بھی قائل ہیں یہ آپ نے بھی بتائی تو لیکن کانفلکٹ جو بات ہو رہی ہے وہ یہ ہو رہی ہے کہ یہ اگر ان کی پیدائش ہوئی ہے تو پھر آیت تطہیر جو ان کی شان میں نازل ہوئی ہے تو وہ پھر پھر اس سے پھر ہم انکار کریں کیا گے کیا تعلق ہے مطلب یہ ہے کہ اللہ نے ان کو نجاسات سے پاک کیا ہے ٹھیک ہے نا جی اللہ تعالیٰ, اے اے تعالی اے نے اپنی اپنی ان کو شاید شاید سے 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 خطا جو بھی گناہ ہیں اللہ تعالیٰ نے ان سے پاک کیا ایک شخص ہے اس کا نام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ٹھیک ہے نا ان کے والد کا نام ہے حضرت عبداللہ علیہ السلام ان کی والدہ کا نام ہے حضرت حضرت عامنا بنت تھے اور رضی اللہ تعالیٰ عنہ وسلم اللہ علیہ یہ وقن ان کے والد تھے بھائی اس طرح نہیں کہ ان کے والد یہ ان کی ولادت نہیں ہوئی واقعاً والد ہیں ان کے ان کے والدہ واکن ماں ہیں وہ اپنی ماں کے پیٹ میں تھے اور وہ ان کے باپ بھی اپنے ان کے ان کے نانی کے پیٹ میں تھے ان کی ان سب کی ولادت ہوئی ہے اب یہ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم زندگی میں کبھی انہوں نے گناہ نہیں کیا انہوں نے کبھی خطا نہیں کیا انہوں نے کبھی کوئی غلط کام نہیں کیا اللہ نے ان سے پاک کیا اب اگر کوئی شخص اللہ تعالیٰ اس کو اتنا نور دیتا ہے کہ وہ گناہ نہیں کرتا خطا نہیں کرتا ہمیشہ اللہ سے ڈرتا ہے اس کا سب فیل صحیح ہے اس کا کب اس کا لازمہ جب یہ ہے کہ اس کی ولادت نہیں ہونی چاہیے ولادت ولادت سے اس کا جب کیا جب تعلق جب ہے جب اس کے ماں باپ نہیں ہوں گے اور ماں باپ نہیں ہے پیغمبر جب کیا جب ہے جب ولادت جب نہیں ولادت کا جب جب کیا جب ہے؟ مطلب ہے, ہے کہ با کے باپ کے سلب سے ماں کے رحم سے دنیا میں آئے اس کو کہتے ہیں ولادت آپ کہتے ہو ولادت نہیں تو کہاں سے آ گئے نہیں میری بات کو سمجھیں تھوڑا سا اور دیکھیں جیسے ولادت ہماری ہوتی ہے نا جس کے اندر ہم نجاست میں شامل ہوتے ہیں جب ہماری جب کوئی ماں یا ہماری ماں نے ہمیں پیدا کیا تو لازمی سی بات ہے علیہ السلام کے متعلق یہ ہے دیکھیں علیہ السلام باز روایت میں یہ ہے کہ ان کی جو ان کی ولادت ہوتی ہے وہ ماں کے پیٹ سے نکلتے ہیں لیکن وہ پہلو سے ماں کے پہلو سے ماں کے پہلو سے نکلتے ہیں جیسے انسان انسان اپنی ماں کی شرمگاہ سے نکلتا ہے نا دنیا عام بچے وہ شرمگاہ سے نہیں نکلتے وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو کا احادیث روایات میں ہے جی لیکن ان کی ولادت ہے ان کی ولادت ہے وہ دنیا میں ان کی ان کی پیدائش ہے ان کی والدہ ہے ان کا والد ہے سب اے علیہ السلام کے حضرت آدم علیہ السلام ان کے بابا ہیں ہم سب کے بابا ہیں ٹھیک ہے نا حضرت ہوا ہم سب کی ماں ہم جی ہاں

آیا تطہیر کا مطلب یہ اگر آپ کوئی مسئلہ جنگوں میں جاتے تھے نا امیر المعین علیہ السلام کوئی وہی زخمی ہو گیا اس کو اٹھا لو یا کسی کافر کو قتل کیا ٹھیک ہے نا اب جنگوں میں تو پرانے زمانے کے جنگوں میں کیا کیسے جنگ ہوتے تھے بہت سخت جنگ ہوتے تھے بھائی کسی کا ہارٹ کٹ کٹ جاتا ہے کسی کا گردن قلم ہوتا ہے بھائی کسی کا تلوار سے مارا اس کے پیٹ سے خون فوارا کر رہا ہے ٹھیک ہے نا لازمی بات ہے وہاں سے خون نکلتا ہے خون کے فوارے ہوتے ہیں امیر المون علیہ السلّۃ آتے ہیں کہ وہ خون ہی خون ہے بھائی ٹھیک ہے نا اب خون وہ اکثر وہ خون کفار کا ہوتا ہے مرشقین کا ہوتا ہے اب یہ آئے تفیر کا مطلب یہ نہیں کہ اگر خون ان پہ آپ پینگ بھی دیں خون ان کو نہیں لگے گی آئے تفھییر کا مطلب یہ نہیں ہے آئے تفیر کا مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ان کو رج سے پاک کیا ہے رج اس کیا ہے گناہ سے عمل شیطان سے خطا سے شک سے غلط عقائد سے باطنی عمر سے یہ باطنی عمر کی بات ہو رہی ہے اس طرح نہیں ہے کہ اگر امام علیہ السلاط وسلام کے بھائی وہ لگتی نہیں ان کو اگر وہ مثلاً صحرا میں جا رہے ہیں بہت غبار ہے فرض کریں غبار ان پہ نہیں بیٹھتا بھائی کیوں اللہ نے ان کو پاک کیا ہے غبار مٹی جو ان پہ نہیں بیٹھتی نہیں اس طرح نہیں ہے بھائی امام حسین علیہ السلام کربلا میں تھے نا ان کے مختلف آبادی ہے کہ ان کے چہرے پہ غبار بہت بیٹھا تھا امام حسین علیہ السلاۃ وسلام کیونکہ وہاں جنگ ہے صحرا ہے مٹی ہے پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وسم اسی طرح عبداللہ ابن عباس کی اب امام حسین علیہ السلام کے متعلق مجھے شک پڑ گیا اس طرح کی ابھی روایت یاد نہیں آ رہی لیکن پیغمبر صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے متعلق وہ ہے کہ عبداللہ ابن عباس نے خواب میں دیکھا کہ روز ایک عاشور پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کے سر مبارک پہ بہت گرد بیٹھا ہے بہت خاکو حقالود ہے روایت کافی مشہور ہے نا اور کہا کہ میں کہا کہ میں صبح سے ابھی تک خون جمع کر رہا تھا السلام جي جناب السلام عليكم بات جناب Hello, السلام عليكم. عليكم السلام, ورحمة الله. Hello. Hello جناب. بات السلام عليكم. عليكم السلام جناب بات السلام السلام جی کہاں سے کال میں باکر بلوچ فیصلہ باز سے بات کر رہا ہوں جی جی اللہ تعالیٰ آپ کو عزت دے خیرے سے آپ الحمدللہ الحمدللہ آپ سنائے آپ خریر سے ہیں اللہ تعالیٰ کا بہت احسان ہے تینکیو سر کال کرنے کے لئے حکم کریں اچھا کہ اللہ میں نے ایک شیخ صدوق صاحب کی کتاب ہے اللہ الشرائع اللہ الشرائع ہاں جی اللہ الشرائع اس میں تمام کی تمام احادیث جو ہیں وہ آپ کے نزدیک مطبر ہیں اور مستند ہیں صحیح صحیح ہاں جی؟, جی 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 اس اس میں میں کیا کیا لکھا لکھا بالکل وہ مجھے مل نہیں رہی ابھی وہ ایک حدیث تھی کہ قیامت کے روز اللہ پاک وہ انسان کو پانچ مٹیوں سے پیدا کیا اور مٹی لیدہ لیدہ کر دے گا اور جو مومن کے گناہ ہوں گے وہ بھی علیدہ ہو جائیں گے اس طرح سے تھا اس کا کچھ سلسل ٹھیک ابھی وہ مجھے نہیں معلوم مجھے نہیں معلوم آپ کس چیز کے طرف اشارہ کر رہے ہیں وہ حدیث جب ڈونڈ لے لیں نا ڈونڈ کے پھر کارل کریں اس کا فصل اور باب وغیرہ بھی چیپٹر وغیرہ فصل حدیث نمبر بتا دیں ہاں جلد دوم میں ہے میں ڈونڈ رہا हाँ, تھا ہاں وہ ڈونڈ کے پھر آپ کارل کریں اگر میں پتا چلے کوئی ہاں ڈونڈنے میں آسانی ہو دوسرا میرا سوال یہ تھا کہ جو قضائے عمری ہے تو اس کی کیا مولا علیہ السلام سے روایت ہے کہ اگر ایک شخص کو پتہ ہی نہ ہو کہ اس کی کتنی نمازیں قضاء ہو چکی ہیں تو وہ اگر رمضان کے آخری عشرے میں قضاء عمری پڑھ لے چار رکعت نماز تو اس کے سات سو سال کی نمازیں جو ہیں وہ پوری ہو جائیں گی وہ صحابی نے سوال کیا حضرت مولا السلام سے اتنی تو عمر ہی نہیں ہوتی انہوں نے کہا تمہارے باپ کی تمہارے دادا کی یعنی جتنی بھی ان کی بھی قضاء ہوئی ہوں گی وہ بھی پوری ہو جائیں گی تو صحیح. یہ حدیث آیا مستند ہے ابھی میرے ذہن میں نہیں وہ دیکھنا ہوگا ٹھیک ہے نا ابھی مجھے ذہن میں نہیں آ رہا وہ ابھی دیکھنا ہوگا میں okay? چیک کروں گا پھر اس کو بتا دوں آہ. روح کتاب کا نام ہے اس میں میں نے پڑھی ہے وہ میرے پاس پڑھی ہوئی ہے ٹھیک ٹھیک ہے میں دیکھ کے بتاؤں گا میرے پھر میں پھر دوبارہ آپ کو فون کروں گا دوبارہ آپ کال کریں ٹھیک ہے بھائی تھینک یو سر اللہ آپ کو تھینک یو سر أوكي okay, میرے محترم ناظرین کافی ہے ساڑھے گھنٹے ہو گئے اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا طويلا اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف بار إلهنا ما ہمارے اموات کی گناہوں کی مغفرت فرما پروردگار ہمارے اولاد کی گناہوں کی مغفرت فرما پروردگار بحق محمد وآل محمد عليهم السلام شفاعة اهل بيت الطاهرين عليهم الصلاة والسلام ہمارے اموات کے نصیب بار بار فرما اور اهل بيت الطاهرين عليهم السلام ہمارے نصیب اور اهل خانہ کے نصیب بار بار فرما پروردگار ہمیں صعب العلاج امراض سے محفوظ فرما پروردگار ہمیں فقر و محفوظ فرما پروردگارہ ہمیں ظالمین کے شر سے محفوظ رکھ دے پروردگارہ جو ہمارے شیع بھائی اقلیتوں میں مختلف جگہوں میں رہتے ہیں ان کی ایمان کی اور ان کی جان و مال کی حفاظت فرما پروردگارہ جو لوگ دین کی خدمت کر رہے ہیں ان کی تائید فرما ان کو قوت عطا فرما اور لوگ جو اس مذہب سے خیانت کر رہے ہیں غداری کر رہے ہیں اور شیعوں کے ساتھ دشمنی کر رہے ہیں پروردگارہ ان کو دنیا میں ذلیل فرما اور آخرت میں ان پہ اپنی عذاب نازل فرما پروردگار ہمیں راہ راست دکھا دے پروردگار وردگارہ وہ راستہ جو تیری رضا ہے تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مرضی ہے اور امیر المؤمنین علیہ صلاۃ والسلام کا راستہ ہے بارہ ام تاہرین علیہ السلام کا راستہ ہے اس پر ہمیں چلنے کی توفیق نائت فرما ہمارے اولاد کو اس پر چلنے کی توفیق عنایت فرما پروردگار ہمارے حوائج تو جانتا ہے اور تیرے دربار سے کچھ کم نہیں ہوگا تیرے خزانوں سے کچھ کم نہیں ہوگا کہ تو ہمارے حوائج پورا فرما اور ان سے بہتر بھی ہمیں عطا فرما یہ انتہل و تقوا انت ہوا وانت ارحم الراحمين يا الله هم برحمتك رحمت نازل فرما. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم الشريف يا الله يا الله يا الله يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا ارحم الراحمين يا, أرحم الراحمين. يا محمود بحق محمد ويا علي بحق علي ويا فاطر السماوات والارضين بحق فاطمه الزهراء ويا محسن بحق الحسن ويا قديم الاحسان بحق الحسين نسالك ونقسمك صل على محمد وآل محمد وعجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم عجل لوليك الفرج. اللهم عجل لوليك اللهم عجل لوليك الفرج، اللهم صل على محمد وال محمد وعجل فرجه اروارد قارق يا حجتك فرج متعجيل فرما، اروارد رسول باك صلى الله عليه واله وسلم اور شكل ارهم سيرة ارهم سورة امام عصر عليه الصلاة والسلام كالجمال اهل عالم لیے ظاہر فرما. پروردگار أمير المؤمنين عليه الصلاة والسلام، أوكي؟ شجعته نشاني إمام أسر عليه السلام کے فرج میں عجيل؟ فرما. پروردگار حضرت حضرة زهراء سلام الله عليها إسمة باكي و و کی نشاني. امام عصر عليه السلام كيف فرج میں تعجیل فرما پروردگار امام حسن مجتبى عليه السلام کی جود و کرم اور ان کے احسان و فضائل و نشانی. امام عصر علیہ السلام كيف فرج میں تعجیل فرما پروردگار منتقم خون امام حسين عليه السلام منتقم مظلومیت حضرت زینب سلام اللہ عليها پروردگار امام حسين عليه السلام کے فرزند و نور عین اور ان کا منتقم امام عصر عليه السلام كيف فرج میں تعجیل فرما پروردگار ائمہ ابرار عليهم السلام کے علوم کا احیاء پروردگارہ ام اطہر علیہم الصلاۃ وسلم کی شرائع کا احیاء کرنے والا پروردگارہ قرآن و سنت اور تیرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کا احیاء کرنے والے کے فرج میں عجیل فرما پروردگارہ ان کو عزن خروج عنایت فرما پروردگارہ ہمیں ان کی معرفت عطا فرما پروردگارہ ہمارے وہ گناہ ہیں جو ان کی فرج کی تاخیر کے سبب بنتی ہیں پروردگار وہ ہمارے گناہ اپنے کرم سے اپنے لطف سے آل محمد علیہ السلام کے صدقے معاف فرما مغفرت فرما امام عصر علیہ السلام کو اذن قیام عنایت فرما ان کے دشمنوں کا مو کالا فرما ان کے احباب ان کے ان کے انصار ان کے یاروں کے تعداد میں اضافہ فرما اور ہم گنہ کاروں کو ان کے فوج میں ان کے خدام میں ان کے انصار کے ضمن میں شمار فرما اللہ علی محمد و آل محمد آپ سب کا بڑا شکریہ پروردگار جن لوگوں نے اس چینل کی یہ سپورٹ کیا